Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rizqa nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli. Allahumma faqihna fid din. Rabbi zidni 'ilma. Allahumma inni as'aluka 'ilman nafi'an rizqan tayyiban wa 'amalan mutakabbala. Amin summa amin. Tafsir Surah An-Nur. Madni Surat 9 Rakuat aur 64 Ayat par Mushtamil. Ye Madni Surat tartib ke etbar se 24th number par aane wali surat aur naam is hawale se ke 5th raku ki pehli ayat Allahu Nurus Samawati wal Ard isse iska naam. Agar hum zamane nazul aur shane nazul ke hawale se baat kare to ye surat us mauke par nazil hui jab Nabi sallallahu alaihi wasallam ki zauja muhtarma Hazrat Aisha Siddiqa radhiyallahu ta'ala anha par वाकिया इफ्क आप पर एक इल्ज़ाम और झूठा बहतान तराशी का मामला रूनुमा हुआ और ये मामला जाहिर हुआ गज़वाए बनी मुस्तलिक के बाद. ये तायुन करना ज़रूरी है कि सूरह नूर पहले नाजिल हुई या सूरह अहज़ाब. कुछ मुफसरीन और कुछ मुआरिखीन के नज़दीक सूरह नूर चूँकि غزوہ بنی مستلق سورہ احزاب کے بعد ان کے نزدیک سورہ غزوہ بنی مستلق غزوہ احزاب کے بعد نازل ہوئی تو اس حوالے سے ان کا یہ رائے اور یہ خیال کہ سورہ نور بعد میں نازل ہوئی اور سورہ احزاب پہلے نازل ہوئی. اور کچھ کی رائے یہ کہ ترتیب جنگوں کی اس سے ذرا فرق اس سے اپوزٹ اور ان کی رائے یہ کہ سورہ احزاب بعد میں اور سورہ نور پہلے نازل ہوئی. اس کا تعین اس لیے بھی ضروری ہے کہ یہ دیکھا جائے کہ کون سی سورت کے احکامات ابتدائی اور کون سی کے حتمی اور فائنل شکل ہیں احکامات کے. بہرکیف مولانا مودودی رحم اللہ اس بات کا تعین بڑی واضح طور پر فرماتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ لکھتے ہیں تفہیم القرآن میں کہ سورہ احزاب کے احکامات ابتدائی احکامات ہیں. یہ ابتدائی احکامات ہیں, اس میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے خواتین اسلام کو ایک بیسک کوڈ اور طریقہ اور ضابطہ سکھایا کہ اپنے گھروں میں ٹک کے رہو, تبرج نہ دکھاؤ, اگر نکلو گی تو اپنے تبرج دکھائے بغیر نکلو. اور پھر تبرج سے بچنے کا طریقہ سکھایا گیا کہ تم کیا کرو, یدنین علیہن نہ من جلابی بہن, اور مردوں کو کہہ دیا گیا کہ ان کے ساتھ اگر انٹریکٹ کرنا ہے تو وصلہن نہ من ورائے حجاب, تو پھر حجاب یا رکاوٹ اور بیریئر ابسٹرکشن کے پیچھے. یہ احکامات موجود تھے تب ہی حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا نے واقعہ اف کے دوران ان کا یہ ایک جملہ کہ حضرت صفوان بن معطل نے مجھے اس وجہ سے پہچانا کہ آیات حجاب کے نزول سے پہلے وہ مجھے دیکھ چکے تھے. اور یہ جواز بڑا مدلل جواز ہے. اس حوالے سے یہ واضح ہو گیا کہ سورہ احزاب کے پردے کے احکامات پہلے نازل ہو چکے تھے. خواتین اسلام میں چہرے کا پردہ نقاب رائج ہو چکا تھا اور پھر وہ واقعہ اف کا معاملہ رونما ہوا. اور پھر خواتین اسلام کو یہ بات کہہ دی گئی کہ اب تمہارے اندر اور باہر کے آداب اور سلیقے کیا ہوں گے. اس کے علاوہ سورہ نور میں وہ ابتدائی احکامات, پورے کا پورا ڈریس کوڈ جو اللہ نے سورہ احزاب میں بتا دیا تھا, اس کی وضاحت سورہ نور کے احکامات کی شکل میں کی گئی. اور ساتھ ہی یہ دلیل بھی کچھ مفسرین دیتے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان ابتدائی احکامات کی لچک سورہ نور کے بالکل اختتام میں بہت ہی بزرگ خواتین القواعد کو اس جلباب کے رکھ دینے کی شکل میں دی. تو لہٰذا مختلف دلائل سے یہ بات اب ثابت, اور ہم اسی دلیل کو لے کے چلیں گے کہ سورہ نور بعد میں اور سورہ احزاب
پہلے نازل ہونے والے احکامات پر مشتمل ہیں لیکن ان میں سے کوئی کسی کے نسخ کرنے کا ذریعہ نہیں ایک دوسرے کی سپورٹ میں مزید وضاحت اور مزید ڈیٹیل فراہم کرنے والی صورتیں بسم اللہ الرحمن الرحیم سورة انزلناها وفرزناها وانزلنا فيها آیات بینات لعلكم تذکرون سورة یہ جو تم پڑھنے لگے ہو یہ جو تم پڑھنے جا رہی ہو اے قرآن کی طالبات یہ ایک سورت ہے ایک چپٹر ہے ایک حصہ ایک جزو ہے قرآن کا انزلناہا قرآن سارے کا سارا اللہ ہی کی طرف سے نازل کیا گیا ہے لیکن یہاں پر خاص انزلناہا کا تذکرہ کرنا گویا یہ زیادہ ایک ہیبت ایک روب اس کے ان کے احکامات کی اہمیت کو صادر کرنے کی پھر دوہرا دوں یہ احکامات میرے نازل کرتا ہے تاکہ قرآن کی طالبہ میں فَلَا تَكُونَنَّ مِنَ الْمُمْتَرِينَ ہو جائے کہ یہ احکامات کسی عالم کسی عالمہ کسی معلمہ کی انٹرپریٹیشن نہیں اس کے احکامات من جانبِ الٰہی ہیں فرضناہا سارے کے سارے قرآن کے احکامات جب آ جاتے ہیں تو فرضیت ہو جاتے ہیں قرآن میں جو ڈو جو ڈون جو امر جو نہیں جو نیکی جو گناہ کا تصور حلال حرام کا تصور آتا ہے سب فرضیت لیکن اس پر اللہ نے مزید فرضناہا کی سٹیمپ لگا کر اس کے احکامات کی فرضیت کو مزید زیادہ فرض اور اس کی زیادہ دلیل اور ذہن میں اس کو راسخ کر دیا اور میرا خیال ہے فرضناہا ہی میں جواب ہے کہ جو بہت سے کہا لکھا ہے فلان چیز کی فرضیت کہاں بتائیے فلان چیز کی فرضیت کوئی نہیں فلان چیز کی فلان کیا ہے وہ مباحثے کے دوران تو آتا رہے گا لیکن بہت سی تنقید کہ قرآن میں اس کی فرضیت نہیں اسلام میں اس چیز کی فرضیت نہیں اسلام میں چہرے کے پردے کی فرضیت نہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے شروع میں ہی کہہ دیا یہ میرے نازل کرتا ہے یہ کسی کی انٹرپریٹیشن نہیں ہے اور یہ فرض ہے فرض نہ ہا تو میرے رب نے نماز کے لیے بھی نہیں کہا تھا اقیم الصلاۃ کہہ دیا تھا ورکعوا مع الراکعین کہہ دیا تھا حافظوا کہہ دیا تھا فرضناہا اللہ سبحانہ تعالیٰ سورہ نور کے احکامات معاشرے میں بے حیائی معاشرے میں فحاشی کے تدارک کے احکامات کو دے رہا ہے فرضناہا کا لقب کیونکہ حیا ہمارے دین کا بنیادی وصف ہے اور معاشرے میں جب حیا نہ رہے تو وہ معاشرہ جو چاہے کرے لہٰذا حیا کے احکامات سے پہلے اللہ نے اپنے نزول اور اپنی فرضیت کا تذکرہ فرما دیا اور پھر ساتھ ہی فیہا آیات بینات اس میں بڑی بین کلیئر کٹ دو ٹوک سیدھی سیدھی باتیں ہیں دروازہ کھٹکھٹاؤ سلام کرو کیسے گھسو کیسے نہ گھسو اوڑھنیوں کہاں لے جاؤ سروں کو کیسے ڈھانپو بڑی سیدھی سیدھی کلیئر کٹ دو ٹوک باتیں ہیں پڑھتے جاؤ کہ سمجھ آتی جائے کہ ہاں جان بوجھ کے بدھو مغفل بنو گے اور نہیں سمجھنا چاہو گے تو وہ اور بات ہے لیکن اس کی باتیں بڑی کلیئر کٹ واضح ہیں اور تمہیں اس لیے بتائی جا رہی ہے لعلکم تذکرون شاید یا تاکہ تم کچھ یاد دہانی قبول کر لو کچھ نصیحت حاصل کر لو کچھ اپنی تذکیر کر کے اپنی اصلاح کر لو اللہ سبحانہ تعالیٰ ان اللہ کی طرف سے نازل کردہ اس کی طرف سے فرض کردہ اور اتنی کلیئر کٹ بین احکامات کو سمجھنے اور ان سے نصیحت اور یاد دہانی قبول کرنے والی مسلمات مومنات بنا دیں رب اشرح لی صدری اللہ آج ہمارا سینہ کھول دے وَيَسِّرِ لِأَمْرِي اللہ اس کام پر عمل کرنا آسان کر دے جو رکاوٹیں ہیں دور کر دے وَاحْلُلْ عُقْدَةً مِّن لِسَانِ اللہ آج زبانوں کی گریں بھی کھول دینا لوگوں تک پہنچانے کی توفیق بھی عطا فرما دینا اور اللہ ہم کیا سمجھائیں گے يَفْقَحُ قَوْلِ اللہ تو لوگوں کو سمجھا دینا اَزَانِيَةُ وَزَانِي فَجْلِدُ قُلَّ وَاحِدٍ مِّنْهُمَ مِيَةَ جَلْدَ زانی عورت اور زانی مرد ان دونوں میں سے ہر ایک کو 100 کوڑے مارو اور ان پر ترس کھانے کا جذبہ اللہ کے دین کے معاملے میں تمہیں دامنگیر نہ ہو اگر تم اللہ اور روز آخرت پر ایمان لاتے ہو اور ان کو سزا دیتے وقت ایک اہل ایمان کا گروہ موجود ہو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہاں پر زنا کی حد کو واضح کیا ہے
یہ پہلے سمجھ لیجئے میں دہرا دوں حد اس سزا کو کہتے ہیں جو اللہ نے قرآن میں خود واضح کر دی ہے قرآن میں اللہ کی تجویز کردہ سزا کو حد کہتے ہیں وہ سزا جو اللہ نے نہیں لیکن اس کو کورٹ اور قاضی کی مرضی اور ڈسکریشن آف فیصلے پر چھوڑا جاتا ہے اسے تعزیر کہتے ہیں مختلف حدود زنا کی حد قصاص کی حد قذف کی حد اسی طرح لعان کی حد اور یہاں ہم دیکھ لیں تو چوری یا سرقہ کی حد یہ قرآن کی کچھ وضع کردہ حدود ہیں یہاں پر جو حد بتائی جا رہی ہے وہ کون سی حد ہے یہ وہ حد ہے جس کو ہم زنا کی حد کہتے ہیں قرآن کی سورہ نور کی اس ابتدائی آیت کی حد غیر شادی شدہ مرد اور عورت کے لیے کوڑے مارنے 100 کوڑے مارنے کا تذکرہ یہ غیر شادی شدہ افراد اگر زنا کا ارتکاب کرتے ہیں تو اس کی حد ہمیں شریعت میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت اور احادیث کے نمونوں سے یہ واضح طور پر پتہ چلتا ہے کہ اگر شادی شدہ افراد اس فعل کا ارتکاب کریں تو ان کے لیے حد رجم سنگسار یعنی پتھر مار کے ہلاک کرنا سٹوننگ ٹو ڈیتھ یہ ہے رجم میں شادی شدہ مرد اور عورت کی حد حضرت عمر کے حوالے سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ رجم کی آیات قرآن کی آیات کی وحی کی شکل میں نازل ہوئیں اور پھر اس کے بعد حضرت عمر فرماتے ہیں کہ ہم نے ان آیات کو سنا پھر مَا نَنْسُقُ مِنْ آیَاتٍ أَوْ نُنْسِهَا نَأْتِ بِخَيْرٍ مِنْهَا أَوْ مِثْلِهَا عقیدہ نَس کے حوالے سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حافظے سے محو کر دی گئیں اب قرآن میں کسی صورت میں وہ آیات تو موجود نہیں لیکن سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے مطابق حد بہرحال شادی شدہ زانی مرد اور عورت کے لیے رجم یعنی ان کو پتھر مار کر ہلاک کرنا ہی جاری اور قائم رہی بیکاز حدیث نے اس کو منسوخ نہیں کیا یہ حد بہت سخت حدود دونوں حدود بہت سخت اور ان کی سختی صرف ہماری شریعت میں نہیں پچھلی شریعتوں میں بھی یہ حکم جو ہے وہ موجود ہے واضح طور پر اگر ہم پچھلی کتابوں کا حوالہ پڑھیں تو باب احبار میں ان کے الفاظ آتے ہیں کہ جو شخص دوسرے کی بیوی یعنی اپنے ہمسائے کی بیوی سے زنا کرے وہ زانی اور زانیہ دونوں ضرور جان سے مار دیے جائیں تو یہ ہماری شریعت کی حد نہیں ہم سے پچھلی شریعتوں میں بھی یہ حد موجود تھی اس قدر سخت اتنی زیادہ سخت اس وجہ سے کہ یہ عمل بہت ہی قبیح عمل ہے اور یہ کرنے والا جیسے اللہ نے قرآن میں فرمایا نا لَقَدْ قَلَقْنَا الْإِنسَانَ فِي أَحْسَنِ تَقْوِيمٍ ثُمَّ رَدَدْنَاهُ أَسْفَلَ سَافِلِينَ اس عمل کا ارتکاب کرنے والا واقعی اسفل سافلین انسان نہیں سب نیچلوں سے نچلا واقعی ایک وحشی جانور بن جاتا ہے اور اس کے اندر جانوروں کی سی حالت آ جاتی ہے اور وہ معاشرہ وہ فرد اگر ٹریٹ نہ کیا گیا سختی اور شدت کے ساتھ تو پھر معاشرہ جانوروں کا معاشرہ بن جائے گا اور اس معاشرے حیوانی جانوروں کے معاشرے کے اندر وہ معاشرے کا جو بیسک یونٹ ہے وہ جو گھر کی اکائی ہے وہ جو ننے ننے وہ پودے اس نرسری میں اگلی نسل کی یوتھ اگنے والی ہے وہ اس گھر کے سسٹم کو ڈسرپٹ کر دے گا خراب اور مسمار کر دے گا تو اس بیسک یونٹ کی حفاظت کے لیے یہ سزا اس قدر شدید دی گئی تاکہ اگلی نسل کے آنے والے وہ اس غلط کام کے ذریعے سے آنے والے بچے معاشرے کے ڈیلیکوینٹس اور معاشرے کو فتنہ فساد میں مبتلا کرنے والی نسل نہ بن جائے اور یاد رکھیے گا یہ جو اتنی سخت سزا دی گئی ہے یہ اس اسلامی معاشرے کے پس منظر میں دی گئی ہے جہاں پہ سورہ نور کے انستداد بے حیائی کو روکنے کے لیے باقاعدہ سٹیپس موجود سورہ نور اگر آپ پڑھیں گے تو باقاعدہ ایک اسلامی معاشرے کے اندر بے حیائی فحاشی عریانی انستداد بے حیائی کے واقعی متحرک پورے کے پورے لائن آف ایکشن موجود خواتین کو کہا جائے گا وقر نفی بیوت کننا دیکھو اپنے گھروں میں ٹک کے بیٹھی رہو اور اگر تم نکلو گی تو والا تبرج نہ تبرج الجاہلیت الاولا پھر جاہلیت کی طرح بناؤ سنگھار نہ کرتی پھرنا پھر خواتین کو یہ بھی کہہ دیا جائے گا کہ جب نکلو گی تبرج سے بچنے کے لیے یدنین علیہن من جلابیبہن پھر اپنے سروں کے اوپر سے وہ اپنی جلاباب جو ہیں ان کو تم لٹکا لیا کرو مردوں کو کہہ دیا جائے گا عورتوں اور مردوں کا اختلاط اور مخلوط محفلوں کو منع کر دیا جائے گا کہ تمہیں عورتوں سے مانگنا ہے تو وصلہن من وراء حجاب مکسنگ فری مکسنگ مخلوط محفلیں جو ہیں وہ روک دی جائیں گی مخلوط محفلیں اور اختلاط روک دیا جائے گا پھر
साथ ही इसके इस्तिजान का तरीका सिखाया जाएगा कि अंदर आओ बाहर आओ इस्तिजान और इजाजत ताकि फ्री मिक्सिंग जो है उसको रोका जाए, निकाह को तरवीज दी जाएगी, तलाक की इजाजत दी गई। इसी तरह हमारे सूरह निसा के अकामात में तादुद अजवाज एक से ज्यादा के साथ निकाह की तरफ भी लचक दे दी गई ताकि बेहयाई और फहाशी का तरीका ना फैले। तशहीर को रोकने के लिए हद कज़फ लगा दी जाएगी, कबागिरी को रोका जाएगा, मकातबत से गुलामों का मामला इख्तियार किया जाएगा। और फिर लगातार आप देखेंगे कि इन सारे के सारे मामलात और इन सारे के सारे तरीकों से अल्लाह सुभाना ताला माशरे के अंदर एक टोटल बेहयाई को रोकने का तरीका इख्तियार करेगा। उस माशरे के अंदर फिर ये हद जिना के जरिए मजीद इस बदकारी को रोका जाएगा। और ये याद रखिएगा कि ये सजा का देना इतनी सख्त सजा है, इसका देना नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के यहाँ जब ये मामला आया, बहुत सी दफ़ा लोगों का तस्करा आया, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कई दफ़ा फरमाया कि अगर रात के अंधेरे ने तुम पर पर्दा डाल दिया था तो तुमने इस पर पर्दा डाल देना था। अल्लाह के बंदे, अगर अल्लाह ने पर्दा डाल दिया था तो तुमने भी इस पर पर्दा डाल देना था। इसी तरह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जब हदें पहुंचती थीं तो उससे पहले आप फरमाया करते थे, हदों को मुझ तक पहुंचने से पहले माफ़ कर दिया करो, क्योंकि हद जब मुझ तक पहुंच जाती है तो हद का जारी करना लाजिम हो जा। उस पे पर्दा डाल देना, ऐब को वहीं के ऊपर कवर कर देना, आपस में हदों को माफ़ कर देना, इतनी सख्त सजा को जारी करने से पहले ये सब तरीका राइज। और ये हद किस पर राइज होती, किसी एक को पकड़ के ये हद राइज नहीं होती। शरीयत ने बाकायदा उसका एक चार्टर वजह किया है, जब तीन आकिल बालिग मुसलमान मर्द जो होश में हैं और जिनकी गवाही कबूल होती है उस माशरे में, वो अगर इस अमल की गवाही दें, ऐनी गवाही दें, तो फिर ये हद जारी होती है। और सिर्फ जबानी गवाही से नहीं, हमें हदीस से ये भी पता चलता है कि अगर कोई शख्स एतराफ़ कर ले तो भी ये हद जारी होती है। गवाहों में चार मर्दों की गवाही है और एतराफ में भी चार दफा का एतराफ लाज़िम है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तैयबा में कबीला बनू असलम का एक यतीम गुलाम, उनका नाम हज़रत माज़ बिन मालिक बताया जाता है, इनसे इस अमल का इर्तिकाब हुआ तो उनके मालिक हुज़ैल बिन नुआम ने अपने इस गुलाम बच्चे को कहा कि जाओ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अपने इस अमल का एतराफ़ करके उनसे बख्शिश की दुआ की दरख्वास्त करो। माज़ बिन मालिक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए, हज़रत अबू बकर भी आपके साथ मौजूद थे। हज़रत माज़ बिन मालिक ने एतराफ़ किया, आपने चेहरा दूसरी तरफ मोड़ दिया, आप खामोश रहे। दूसरी दफ़ा एतराफ़, आप फिर खामोश रहे। तीसरी दफ़ा एतराफ़ पर भी आप खामोश रहे और आपने अपना चेहरा दूसरी तरफ मोड़ लिया। इस पर हज़रत अबू बकर ने हज़रत माज़ बिन मालिक से मुखातिब होकर फरमाया कि अल्लाह के बंदे, सुन, अगर तूने चौथी दफ़ा एतराफ़ कर लिया तो फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर तुझ पर हद जारी करनी लाजिम हो जाएगी। इसने चौथी दफ़ा भी एतराफ़ किया। अब फिर रावी कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इतनी सख्त हद जारी करने से पहले एक बाकायदा सवाल जवाब की नशिस्त, और ऐसे सवाल के पूरी वजाहत और डिटेल को कंफर्म करने के लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सवाल जवाब किए। और फिर उसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इर्द गिर्द के लोगों से पूछा, क्या यह शख्स होश में है, क्या यह शख्स मजनू तो नहीं है? लोगों ने उसके होश और मजनू ना होने की कन्फर्मेशन दी। फिर रावी कहते हैं आप उठे और आपने उसका मुँह सूंघा कि कहीं ये नशे में तो नहीं है। यानी सारी कन्फर्म ऐसे उठा के किसी को नहीं दे दी जाती है ये सज़ा, और फिर इन पर ये हद जो है वो रिचम की जा रही। इसी तरह हमें पता चलता है कि एक गामदिया कबीले की खातून हज़रत सब्तिया, इन्होंने भी एतराफ़ किया और इन्होंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने इस बात का एतराफ़ किया कि मुझसे ये अमल हुआ और मैं हामला हूँ। आपने कहा तो पलट जा, वज़ाए हमल के बाद आना। वज़ाए हमल के बाद आई, फिर बच्चे को लेके आई, आपने कहा पलट जा, इसको दूध पिला। रिजात के बाद जब वो बच्चा 2 साल का हुआ तो ये खातून की माफ़ी का अंदाज़ इन सहाबा सहाबियात की देखें। बच्चे के हाथ में रोटी का टुकड़ा था और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दरख्वास्त करती हैं कि अब ये खाने के काबिल हो गया, अब मुझ पर हद जारी करें। गुनाहों की बख्शिश की तलब इतनी शदीद थी कि मुझसे यह अमल हो गया, तायब होने के लिए यह हद मुझ पर जारी की जाएगी। उसके बाद हमें यह भी शरीयत बताती है कि यह हद कब जारी की जाती है, जब कोई आकिल बालिग मुसलमान मर्द
یا عورت ہوش میں اپنی مرضی اور رضا سے عمل کرے تو پھر یہ حدود جاری کی جاتی ہیں. جبر کے معاملے میں صرف ظالم پر حد جاری کی جاتی ہے, اور پورا چارٹر شریعت نے سمجھایا ہے کہ جب حد کوڑوں کی لگائی جائے گی تو اس وقت کوڑے, ہمیں حدیث و سنت سے پتہ چلتا ہے کہ کوڑا نہ موٹا ہوگا نہ باریک ہوگا, نہ اس میں گرا ہوگی, نہ دو شاخہ یعنی ڈبل ٹنگڈ نہیں ہوگا کہ ایک کی بجائے دو مار پڑ جائے. پھر یہاں تک بتایا جاتا ہے کہ گرمیوں کے موسم میں ذرا ٹھنڈے وقت, سردیوں کے موسم میں ذرا گرم وقت, باندھ کے ٹک ٹکی پر نہیں بٹھا کے مارے جاتے ہیں, اور جسم کے اوپر سے لباس کھول کر ننگے جسم پر نہیں, خاص طور پہ خواتین کے لیے. اور پھر ساتھ یہ بھی ہمیں حدیث بتاتی ہے کہ جسم صرف ایک ہی حصے پر, جیسے آج ہمارے یہاں تو وہ جلاد مارتے ہیں تو جسم کے ایک ہی حصے پر مار مار کے وہ کھال اڑا دیتے ہیں اور نیچے سے وہ گوشت نکل آتا ہے, یہ طریقہ شریعت کی کوڑوں کا نہیں ہے, جسم کا ہر حصے پر یہ مار, کیونکہ جسم سارے کا سارا اس میں ملوث ہوا تھا تو اس بدکاری کا ارتکاب. اور پھر کوڑوں کا آغاز جو ہے وہ قاضی خود کرتا ہے, جس قاضی نے کوڑوں کی سزا دی ہے وہ قاضی خود کوڑے مارنے کا آغاز کرتا ہے. اور یہاں تک شریعت نے بتا دیا کہ جب کوڑے مارے جاتے ہیں تو اتنی کو طاقت سے مارے جائیں گے کہ بازو اتنا اونچا نہیں اٹھے گا کہ بغل کھل جائے. پورے کا پورا چارٹر وضع کر دیا گیا اس شخص کے, رجم والے شخص, اور اس شخص کے بعد جب سزا یا حد جاری ہو جاتی ہے تو پھر اس کے بعد کوئی سختی یا الزام کا معاملہ نہیں. وہ شخص جس کو رجم کر دیا گیا, اور یا وہ شخص جس کے ساتھ کوڑوں کا معاملہ کیا گیا, بچے کی ولادت کے بعد اگر بچے کو کوئی ولد الحرام یا ولد الزنا کہے گا تو اس پر معاشرے میں حد قذف جاری کی جائے گی. اس پر حد قذف جاری کرنے کا حکم شریعت کا طریقہ ہے, اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا واقعہ اور طریقہ یہ کہ یہ دونوں حضرت معاذ بن مالک کی وفات کے بعد جب ان پر حد رجم جاری کی گئی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود جنازہ پڑھوایا, ان کی بخشش کی دعا کی, اور آپ نے ستائش اور تعریف فرمائی. آپ نے فرمائی کہ انہوں نے ایسی توبہ کی ہے کہ اگر اس کو ساری امت پر بھی تقسیم کر دیا جائے تو وہ ان کے لیے کافی ہو. اسی طرح تو دوسری خاتون ہے جنہوں نے اعتراف کیا تھا, آپ نے ان کی بھی نماز جنازہ پڑھائی, اور آپ نے ان کے لیے فرمایا کہ انہوں نے بھی ایسی توبہ کی ہے کہ اگر سب مدینہ والوں کی طرف تقسیم کر دی جائے تو ان کے لیے کافی ہو جائے گی. تو لہٰذا حدود کے جاری کرنے کے بعد الزام یا سختی کا معاملہ یا بچے کے اوپر الزام تراشی کا طریقہ اختیار نہیں کیا جائے گا. اور حدود کے حوالے سے کہ حد کیسے جاری کی جائے, حدیث کے الفاظ آتے ہیں. آج اگر ہم دیکھیں تو ہمارے معاشرے میں یہ حد کیسے رائج ہے, اور ہمارے قوانین اور ہمارے قرآن, ہمارے جو معاشرے کے قوانین ہیں اس میں ان حدود کا کیسے کلم کھلا آرڈیننسز میں مذاق اڑایا گیا. دیکھ لیجئے حدیث کے الفاظ ہیں کہ قیامت کے روز ایک حاکم لایا جائے گا جس نے قرآن کی حدود میں سے ایک کوڑا کم کر دیا, ایک کوڑا کم کر دیا ہوگا. پوچھا جائے گا یہ حرکت تو نے کیوں کی, وہ عرض کرے گا آپ کے بندوں پر رحم کھا کر اللہ فرمائے گا اچھا تو ان کے حق میں مجھ سے زیادہ رحیم تھا. پھر حکم ہوگا کہ لے جاؤ اسے دوزخ میں. ایک اور حاکم لایا جائے گا جس نے حد میں ایک کوڑے کا اضافہ کر دیا ہوگا, پوچھا جائے گا تو نے یہ کیوں کیا, وہ عرض کرے گا تاکہ لوگوں کو آپ کی نافرمانی سے روکوں. اشاعت ہوگا کیا تو ان کے معاملے میں مجھ سے زیادہ حکیم تھا. پھر اس حاکم کو جس نے ایک کوڑا زائد مروایا ہوگا اس کو بھی جہنم میں ڈال دیا جائے. ان حدود الہی کا اتنی پابندی, ایک کوڑا زیادہ اور کم مروانے والے حاکم کو جہنم میں ڈالے جانے کا تذکرہ حدیث کر رہی ہے. وہ قوم, وہ حاکم جو اس حد کو نافذ ہی نہیں کرتے اور اپنے قوانین اور اپنے آرڈیننسز میں ان کا کھلم کھلا مذاق اڑاتے ہیں. اللہم اغفر لنا وللمؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات. اللہ ہماری آنکھیں کھولیں ہمیں حقیقت حال سمجھنے, اور اللہ ہمیں ظالم حکمرانوں کے خلاف کلمہ حق پکار کے بہترین جہاد کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اور اللہ سبحانہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ یہ سزا جو ہے یہ کہاں دی جائے گی, اہل ایمان کے گروہ کے وقت. میں نے آپ کو بارہا یہ بتایا کہ اسلام کی سزائیں بہت سخت ہوتی ہیں, اور ان کی ایک حکمت اور ان کی ایک وجہ صرف اور صرف یہ بھی ہوتی ہے کہ ان کو پبلسائز کیا جائے تاکہ عبرت کا معاملہ ہو.
زانی نکاح نہ کرے مگر زانیہ کے ساتھ یا مشرکہ کے ساتھ, اور زانیہ کے ساتھ نکاح نہ کرو مگر زانی یا مشرکہ, اور یہ حرام کر دیا گیا ہے اہل ایمان پر. ایک بہت خوبصورت سا طریقہ سمجھایا جا رہا ہے کہ وہ شخص جو بدکاری کرتا ہے, جس کے اندر حیا نہیں, اس کو کسی صاحب ایمان کے ساتھ نکاح کے رشتے میں نہ باندھو. بڑی واضح سی بات ہے, وہ اس کا بھی ایمان, اس کا بھی دین, اس کا اسلام بگاڑے گا. وہ کہتے ہیں نا کہ ایک مچھلی جو ہے وہ پورے کے پورے تالاب کو گندا کرتی ہے. تو جو صاحب ایمان ہے ان کو آپس میں رشتہ ازواج میں باندھو, تاکہ ایک دوسرے کے ایمان کی حفاظت کا ذریعہ بنے, اور ان زانیوں کو آپس میں رشتہ نکاح میں باندھو. حضرت عمر کا طریقہ ہم دیکھتے ہیں. حضرت عمر جب اپنی یہ حد جاری کرتے تھے رجم کی یا کوڑوں کی, تو اس کے بعد ان دونوں افراد کا نکاح کر کے ان کو بستی سے نکال دیا جاتا تھا, یعنی خارج کر دیا جاتا تھا, تاکہ معاشرہ بھی صاف رہے اور وہ بھی آگے سے اس بدکاری سے محفوظ رہے. جو لوگ پاک دامن عورتوں پر تہمتیں لگائیں, پھر چار گواہ نہ لائیں, ان کو 80 کوڑے مارو اور ان کی شہادت کبھی قبول نہ کرو. وہ خود ہی فاسق ہیں سوائے ان لوگوں کے جو اس حرکت کے بعد تائب ہو جائیں اور اصلاح کر لیں. اللہ ضرور ان کے حق میں غفور و رحیم ہے. یہاں پر اب اگلی حد, اسے حد قذف کہتے ہیں. یہ حد قذف کیا ہے کہ اگر کچھ لوگ پاک دامن مومن عورتوں پر تہمت لگائیں, پاک دامن مومن عورتوں پر تہمت لگانا 7 بڑے بڑے خلاق ہونے والے گناہ موبقات میں سے ایک ہے, جہاں شرک ہے, جادو ہے, میدان جنگ سے واپس پلٹ کر بھاگ جانا ہے. انہی میں سے ایک کیا ہے؟ پاک دامن عورتوں پر تہمت لگانا. اور یہ حد قذف ہے کیا؟ یہ حد بڑی سمپل اور سمجھنے کے لیے آسانی سے سمجھ لیجئے کہ اگر کوئی شخص کسی پر زنا کا الزام تو لگاتا ہے, لیکن اس کے بعد وہ چار گواہ نہیں لاتا, یا ان میں سے کوئی ایک گواہ گواہی سے پھر انکار کر دیتا ہے, تو الزام لگانے والے پر, الزام جس پر لگا ہے اس پر نہیں, الزام لگانے والے اس شخص پر جو چار عینی گواہ نہیں لا رہا, اس لگانے والے کو 80 کوڑے لگائے جا رہے ہیں. یہ کیوں؟ بڑی واضح سی بات ہے, اس لیے کہ اسلام بے حیائی فحاشی کی تشہیر اور اس کی اشاعت کو روکنا چاہتا ہے. سکینڈلز کو پھیلانا اور ان بدکاری کے واقعات کو تشہیر کر کے معاشرے میں پھیلانے سے روکنے کے لیے یہ کام کیا جا رہا ہے. اور ویسے بھی دیکھیں نا کہ مومن جو ہے وہ تو شریف النفس ہوتا ہے, شریف الطبع ہوتا ہے, اور شریف النفس شخص کسی بے حیائی یا بدکاری, کسی بھی کوڑے کے ڈھیر کے پاس سے, آپ دیکھیں ایک شریف, ایک نفیس طبیعت کا شخص اگر کوڑے کے ڈھیر کے پاس سے گزرتا ہے تو کیا کرتا ہے؟ کیا اس کے کوڑے کو دیکھ کے لطف پاتا ہے, یا اس گندگی کے ڈھیر کو اچھالتا ہے اور اس کو بھمبوڑتا ہے اور اس کو پھیلاتا ہے؟ نہیں کرتا نا. ایک ایسا نفیس شخص گندگی کے ڈھیر کو نہ اچھالتا ہے اور نہ ہی اس سے کوئی لطف اٹھاتا ہے. گندگی کے ڈھیر کے پاس سے مومنوں کا طریقہ, اللہ قرآن میں فرماتے ہیں, وَإِذَا مَرُّوا بِاللَّغْوِ مَرُّوا كِرَامًا, جب وہ لغویات پہ سے ان کا گزر ہوتا ہے تو بڑی عزت کے ساتھ شریفوں کی طرح سے گزر جاتے ہیں. تو یہی طریقہ ہمیں یہاں اس بے حیائی کے عمل کے لیے بھی ہے کہ اگر کوئی بدکاری کا عمل کوئی مسلمان اپنی آنکھوں سے سنتا یا کانوں سے دیکھتا ہے تو یا تو اس پہ پردہ ڈال دے اور اس کی تشہیر سے رک جائے. اور اتنی سخت حد محض اس لیے لگا دی گئی ہے تاکہ بے حیائی کی تشہیر نہ ہو. اس کو آپ یوں سمجھ لیجئے, دیکھیں کہ جب ایک ایسے عمل کو ایک فرد واحد دیکھتا ہے تو ایک آنکھ دیکھتی ہے, ایک کان سنتا ہے, اور پھر ایک دل اس سارے فتنے کو محسوس کرتا ہے. لیکن اگر اس کی زبان اس قصے کو آگے لے کر چلتی ہے تو زبان کے قصے پھر بہت سی آنکھوں کو دکھاتے ہیں, بہت سے کانوں کو وہ واقعہ سناتے ہیں, اور بہت سے دلوں کو اس کو محسوس کرنے کا ذریعہ بن جاتے ہیں. اور ہوتا کیا ہے کہ بہت سے بھولے بھالے ذہنوں والے لوگ, شاید دیندار گھروں کی بچیاں جو اسکولوں کالجوں میں جاتی ہیں, جو ان چیزوں کا علم, ان چیزوں کی فہم ہی نہیں رکھتی, ان کو بھی ان چیزوں کا علم اور ان چیزوں کی پہچان ملتی ہے. بہت سے لوگوں کو بہت سے راستے نظر آ جاتے ہیں اور بہت سے لوگوں کی ہمتیں, حوصلے بند جاتے ہیں. اس لیے بے حیائی کی تشہیر سے روکنے کے لیے یہ 80 کوڑے لگا کر حد قذف, اور اتنی سختی کے ساتھ یہ سکینڈلز جو آج ہماری اخباریں بھری پڑی ہیں, وہ محض اس لیے بھری پڑی ہیں کہ حدود ہمارے قرآن کی نافذ نہیں. اللہ نے فرمایا ان کو 80 کوڑے مارو اور پھر ان کی شہادت قبول نہ کرو.
اور وہ لوگ جو اپنی بیویوں پر الزام لگائیں اور خود ان کے پاس ان کے سوا کوئی دوسرا گواہ نہ ہو تو ان میں سے ایک کی شہادت یہ ہے۔ یہ واقعہ اصل میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ اکرام میں سے ایک شخص، ایک ساتھی، ہلال بن امیہ، جن کا تذکرہ اس دن بھی آیا تھا سورہ توبہ میں، حضرت ہلال بن امیہ نے اپنی بیوی کے معاملے میں یہ بدکاری کا فعل جو ہے اس کے عینی گواہ بنے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور آپ سے درخواست کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اگر کوئی شخص اپنی بیوی کو اس عمل میں پائے اور وہ آپ سے ذکر کرے اور وہ گواہ نہ لائے تو آپ حد قذف جاری کریں گے، اگر وہ غصے میں آگے اس شخص کو قتل کرے تو آپ حد قصاص جاری کریں گے، اور اگر کچھ نہ کرے اور غصے میں جل مرے تو پھر کیا کرے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے، راوی کہتے ہیں ایک روایت میں تو یہ آتا ہے کہ آپ نے ہاتھ اٹھائے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کی، الہی اس کے مسئلے کا فیصلہ فرما، الہی اس کے مسئلے کا فیصلہ فرما۔ تو لہٰذا اس کے بعد یہ آیات جو ہیں وہ لعن کی حدود کی آیات جو ہیں وہ نازل ہوئیں۔ اور دوسری روایات میں کچھ اس طرح یہ قصہ آتا ہے کہ ہلال بن امیہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور انہوں نے اپنی بیوی کی رودات، جو ان کا آنکھوں دیکھا معاملہ تھا، اس کا تذکرہ کیا، تو اس پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، گواہ لاؤ ورنہ تم پہ حد قصف جاری ہوگی۔ اس پر حضرت ہلال بن امیہ نے فرمایا کہ خدا کی قسم جس نے آپ کو نبی بنا کر بھیجا ہے، میں بالکل صحیح عرض کر رہا ہوں جو میری آنکھوں نے دیکھا اور کانوں نے سنا ہے، اور مجھے یقین ہے، دیکھیں اللہ پر یقین بھی کیسا تھا ان صحابہ اکرام کا، اور جب ان کو اللہ پر ایسا یقین ہوتا تھا تو اللہ ان کے یقین کے مطابق معاملہ بھی فرماتا تھا۔ حضرت ہلال فرماتے ہیں کہ مجھے یقین ہے کہ اللہ میرے معاملے میں ایسا حکم نازل کرے گا جو میری پیٹھ بچا دے گا۔ جب توکل ہو اللہ پر تو اللہ کو توکل کرنے والے پسند ہیں، جب ایسا توکل تھا تو اللہ نے لعن کی آیات نازل کر کے حضرت ہلال بن امیہ کا مسئلہ حل کیا۔ بتا دیا گیا کہ اس کی گواہی یہ ہے کہ وہ چار مرتبہ اللہ کی قسم کھا کر گواہی دے کہ وہ اپنے الزام میں سچا ہے، اور وہ پانچویں دفعہ یہ کہے کہ اس پر اللہ کی لعنت ہو اگر وہ جھوٹا ہے۔ اور وہ عورت سے سزا اس طرح ٹل سکتی ہے کہ وہ چار مرتبہ اللہ کی قسم کھا کر گواہی دے کہ یہ شخص اپنے الزام میں جھوٹا ہے، اور پانچویں مرتبہ یہ کہے کہ اس بندی پر اللہ کا غضب ٹوٹے اگر وہ اپنے الزام میں سچا ہوا۔ تم لوگوں پر اگر اللہ کا فضل اور اس کا رحم نہ ہوتا اور یہ بات نہ ہوتی کہ اللہ بڑا ہی التفات فرمانے والا ہے، تو بیویوں پر الزام کا معاملہ تمہیں بڑی پیچیدگی میں ڈال دیتا۔ گویا جب یہ آیات نازل ہوئیں تو آپ نے ان دونوں کو، حضرت ہلال بن امیہ ان کی بیوی کو بھی بلایا، سارا لعن کا طریقہ سمجھایا۔ حضرت ہلال نے پہلے قسمیں کھائیں، وہ قسمیں کھاتے جا رہے تھے، اور ارد گرد صحابہ اکرام، خاص طور پہ روایت میں آتا ہے کہ جب انہوں نے چار قسمیں کھا لیں تو حضرت ابو بکر صدیق نے ان سے کہا کہ دیکھ، اللہ سے ڈر دنیا کا عذاب آخرت کے عذاب کے مقابلے میں کچھ بھی نہیں ہے، کہ یہاں تو چودے شاید صرف 80 کوڑے پڑیں گے، وہاں کا عذاب بہت زیادہ سخت ہے۔ بہرحال یہ صحابی سچے تھے، انہوں نے پانچویں قسم بھی کھائی، پھر بیوی کو بلایا گیا، ظاہر ہے دونوں میں سے ایک جھوٹا تھا۔ بہت بیوی کو بھی، اس خاتون کو بھی لوگوں نے سمجھایا کہ دیکھ، دنیا کا عذاب آخرت کے عذاب کے مقابلے میں بہت ہلکا ہے، اور تو بچ جا، تو ڈر جا۔ لیکن وہ بس وہی تکبر، اور وہی کہتے ہیں نا، جب حیا نہ رہے تو جو چاہے کر۔ اس خاتون نے پھر کیا کہا کہ میں اپنے ماں باپ، اپنے بھائی اور اپنی بستی والوں کو رسوا نہیں کروں گی، اور وہ پانچ قسمیں کھا گئی۔ وہ پھر پانچ قسمیں کھا گئی تھی تو وہ جھوٹی، لیکن بس یہ دنیا کی جھوٹی تکبر اور انا اس کے معاملے میں رکاوٹ بن گئی، اور وہ پانچ قسمیں کھا گئی۔ بہرحال ہمیں شریعت سے یہ واضح طور پر پتہ چلتا ہے کہ جب ازواج کے درمیان لعن کا معاملہ ہو جائے تو پھر ان کی طلاق طلاق کے بائن ہوتی ہے، رجوع کی گنجائش نہیں ہوتی ہے، اور پھر ان کے درمیان پھر تجدید نکاح کا بھی کوئی امکان نہیں رہتا۔ اور جو یہ لوگ بہتان گھڑ لائے ہیں وہ تمہارے اندر ہی کا ٹولہ ہے، اس واقعے کو اپنے حق میں شر نہ سمجھو، بلکہ یہ واقعہ تمہارے حق میں بہتر۔ ہاں جی، اب یہ واقعہ کیا ہے؟ یہ واقعہ عفق ہے، جو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی ان پر یہ واقعہ جو الزام لگایا گیا، اس کو تاریخ میں واقعہ عفق کے نام سے جانا جاتا ہے۔ یہ واقعہ کیسے ہوا اور کس طرح ہوا، مختصراً واقعہ سن لیجئے تاکہ آپ کو یہ ساری رودات سمجھ آ جائے گی۔ ہوا کچھ یوں، حضرت عائشہ
اس واقعے کو خود بھی بتاتی ہیں لیکن رودات کچھ یوں تھی کہ یہ واقعہ غزوہ بنی مستلق کے بعد رونما ہوا. غزوہ بنی مستلق سے واپسی پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب پڑاؤ کیا تو پانی کے معاملے میں مہاجرین اور انصار کے درمیان جھگڑا ہو گیا. یہ جھگڑا کوئی تھوڑا سا طول پکڑ گیا اور اتنی دیر میں منافقین اور منافقین کا ٹولہ عبداللہ بن ابئی کی قیادت میں, منافقین وہ ہوتے ہیں نا جہاں جھگڑا پڑتے ہیں وہاں پہ اور جلدی پہ تیل ڈال کے, وہ کیا ہے, وہ تو فاسدون ہے نا, ہم نے پڑھا تھا سورہ بقرہ میں, جو ہی منافقین نے دیکھا کہ انصار اور مہاجرین کے درمیان جھگڑا ہے انہوں نے جلدی پر اور تیل ڈالا تاکہ وہ لڑائی اور بڑھ جائے. ہمیں کچھ روایات میں یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ حضرت عبداللہ بن ابئی نے آ کے اپنے انصار جو شخص مسلمان تھا اس کو مخاطب ہو کر کہا کہ دیکھو یہ مہاجرین, تمہارا اور مہاجرین کا تو بالکل یہ معاملہ ہے کہ یہ جب مدینہ میں آئے تھے یہ کنگلے تھے, یہ بھوکے تھے, یہ خالی ہاتھ اور یہ مفلس آئے تھے, تم نے انہیں کھلایا, انہیں پلایا, ان کو اب ساتھ اپنے گھر بار تجارت کاروبار سب ان کے ساتھ تقسیم کیے اور اب یہ تمہارے ساتھ آتے ہیں, تمہارے ساتھ گلے لڑتے ہیں, ان کا معاملہ تو بالکل, بڑے سخت الفاظ عبداللہ بن ابئی نے استعمال کیے, ان کی مثال تو بالکل نعوذ باللہ, یہ مہاجرین مکہ کے لیے الفاظ استعمال کی, ان کی مثال تو بالکل اس کتے کی سی ہے جو پہلے بھوکا ہوتا ہے پھر اس کا مالک اس کو کھلاتا پلاتا ہے اور جب وہ موٹا تازہ ہو جاتا ہے تو اپنے مالک کو بھنبوڑنے لگتا ہے. تو گویا یہ پوری رودات جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچی اور پتہ چلا کہ مسلمانوں کے درمیان جھگڑا ہے تو آپ نے حکم دیا کہ یہاں سے فوراً کوچ کیا جائے. سارے دن کے تھکے ہارے تھے, بھی مشکل سے قیام کیا تھا لیکن پھر کوچ کا حکم دیا گیا تاکہ اگر بیٹھے رہے تو لڑائی طویل ہو جائے گی اور طول پکڑ جائے گی, آپ نے کوچ کا حکم دیا. اصول دیکھ لیجئے, لڑائی جھگڑے کو ختم کرنے کے لیے, ایک جو میں نے آپ کو کہا تھا غصے کو ختم کرنے کے لیے کیا ہے, خاموشی, اور دیکھ لیجئے وہ جھگڑا وہ لڑائی جب طول پکڑتا جائے تو اس کو ختم کرنے کا طریقہ جگہ کو منتقل کر لیجئے. ایک فریق جب وہاں سے اٹھ جاتا ہے تو جھگڑے اور لڑائی کا خاتمہ ضرور ہو جائے گا. میں اور آپ انشاءاللہ وہ پہلا اٹھنے والا فرد قرآن پڑھنے کے بعد ضرور ہی بن جائیں گے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں سے کوچ کا حکم دیا اور پھر اس کے بعد حضرت عائشہ اپنی روایت سناتی ہیں. قافلہ جب یہاں سے نکل گیا تو پیچھے حضرت عائشہ کے ساتھ کیا ہو, حضرت عائشہ اپنا قصہ سناتی ہیں, کہتی ہیں ہوا یہ کہ جب غزوہ بنی مستلق کے لیے لشکر روانہ ہو رہا تھا تو روٹین کے مطابق قرآن اندازی ہوئی, میرا نام نکلا اور میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ میت میں اس سفر میں شامل تھی. کہتی ہیں کہ میں واپسی پہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم غزوے سے واپس آئے, آپ نے پڑاؤ کا حکم دیا, لشکر نے پڑاؤ کیا, میں رفع حاجت کی نیت سے ذرا دور گئی, اچھا میں واپس آئی اور میں نے دیکھا ٹٹولا تو میرے گلے میں ہار نہیں تھا, یہ کون سا ہار ہے؟ کہتی ہیں کہ یہ ہار میں نے اپنی بہن اسما بنت بکر سے مستعار ادھار لیا تھا کہ سفر میں پہن سکوں. کسی بہن سے کسی سے ادھار لیے جا سکتے ہیں زیورات, اس کو پہنا بھی جا سکتا ہے, اس کو سفر پہ بھی لے جایا جا سکتا ہے, لیکن ادھار مانگی ہوئی چیز کیا ہوتی ہے؟ امانت ہوتی ہے. کہتی ہیں کہ میں نے ہار گلے میں دیکھا اور وہ میرے گلے میں نہیں تھا, میں واپس اپنا راستہ ڈھونڈتی ہوئی تلاش کرتی ہوئی واپس پلٹ گئی. کہتی ہیں ہار تلاش کرتے کرتے جب میں واپس پہنچی تو اتنی دیر میں قافلہ نکل چکا تھا, پتہ نہ کیوں نکلا تھا, وہ لڑائی ہوئی تھی اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کوچ کا حکم دیا. کہتی ہیں میں پہنچی تو وہاں پہ قافلہ ہی نہیں تھا اور بالکل صحرا میں اکیلی, قافلہ نہیں تھا, قافلہ روانہ ہو گیا تھا. حضرت عائشہ وجہ بھی بتاتی ہیں کہ کیا ہوا تھا, انہوں نے میری ایبسنس کو فیل کیوں نہیں کیا تھا. کہتی ہیں کہ جب ہمارے لشکر یا کسی بھی سفر میں پڑاؤ کہ جب کوچ کا حکم ہوتا تھا تو یہ نارمل معمول یہ تھا کہ وہ جو اونٹ کو چلانے والے تھے وہ ہودے جو اوپر رکھے ہوتے ہیں وہ لا کے نیچے رکھتے تھے, ہم ہودوں کے اندر بیٹھتی تھیں اور پھر وہ ہودا اٹھا کے تو اس کو اونٹ کے اوپر سوار کر دیا جاتا اور اونٹ چلا دیا جاتا تھا, اور جب ہودا نیچے رکھا جاتا تو سوار کرنے والے اپنے چہرے کا رخ دوسری طرف کر لیتے. کہتے ہیں کہ انہوں نے اپنے معمول کے مطابق ہودے کو نیچے رکھا, خود پرے ہو کے کھڑے ہوئے, اور جب انہوں نے سوچا کہ میں بیٹھ گئی ہوں گی تو انہوں نے اونٹ کے اوپر رکھ دیا اور اونٹ کو چلا کے لے گئے, ایزیومنگ کہ حضرت عائشہ وہاں پہ, نو بڑی نیو کہ حضرت عائشہ وہاں پہ نہیں ہے. اور حضرت عائشہ یہ بھی بتاتی کہ میرے ہودے میں نہ ہونے کا ان کو شاید اس لیے بھی احساس نہیں ہوا کہ ان دنوں میں کھانے کی کمی کی وجہ سے میرا وزن بہت تھوڑا تھا اور میں بہت ہلکی پھلکی, اتنی ہلکی پھلکی تھی کہ ہونا نہ ہونا برابر تھا, وہ اٹھانے والوں کو پتہ ہی نہیں چلا کہ حضرت عائشہ بیچ میں نہیں ہے. بہرحال کہتی ہیں کہ وہ اس بدگمانی میں, اس خیال میں کہ وہ آپ اندر ہیں, یہ قافلہ نکل گیا. کہتی ہیں میں وہاں پہ آئی, ذرا سوچیں اگر ہم میں سے کوئی وہاں پہ ہوتا تو کیا ہوتا,
Kafla, Mia, Shohar, sab chhod ke biwi ko nikal jaye aur sehra mein biwi akeli reh jaye, na shikwa, na shikayat, na rona, na dhona, na taane, na tishne, kya kya kuch pukara jaye agar aaj ki khawateen wahan pe ho, kitna sabr, kitna tahammul, koi kisi kisam ka taana, tishna, shikwa, shikayat hai hi nahi, kitni mamla fehmi hai, kitna tahammul hai, kitna gusse ko pee jaane aur zabt nafs ka तरीका है और फिर इतनी रिलैक्स्ड है और आप ये भी देखिए कितनी बहादुर हैं ये खवातीन इस्लाम. हज़रत आयशा कहती हैं मैंने दाएं बाएं देखा कोई काफले के दूर दूर तक असरात निशानात नहीं थे, मैंने अपनी चादर ली और मैं आराम से चादर लेके सो गई. कहाँ पे सो गई? सहरा में, खुले मैदान सहरा में, आसमान के नीचे. डर भी नहीं आया, खौफ भी नहीं आया, अकेली औरत जात तन तन्हा जिनके दिलों पे अल्लाह पर ईमान और तवक्कुल होता है. और वैसे भी उस दौर की खवातीन इस्लाम बड़ी बहादुर थी, बड़ी जुर्रत वाली थी, कुव्वत भी थी और वैसे भी बहादुर थी. हमारे तो घरों में हाल ही है ना कि खवातीन इस्लाम वो एक छोटा सा कॉकरोच देख लेती हैं तो चीखें मारने लगती हैं, छत पे छिपकली देख लेती हैं तो कमरे से निकल जाती हैं, और चूहा आ जाए तो पता नहीं एलिगेटर आ गया, वो तो बिल्कुल ही हाल बर्बाद हो जाता है. वैसे मैं आपको बताऊँ, अगर इतना खौफ माओं के दिल में ना, तो अपने इन फोबियाज को थोड़ा सा कंट्रोल करके रखें, अपने इन फोबियाज और इन खौफों का इजहार अपनी औलादों को खुदा के लिए और वो बेटे जो आपकी गोदों में खेल रहे हैं, जिन्होंने इंशाल्लाह कल इस दीन और इस कुरान का मुहाफिज बनना है और इस शरीयत का नाफिज करने वाला बनना है, उनको मुजाहिद बनने तो दीजिएगा. अगर आपको इस तरह चीखें मारती और उछलते हुए देखेंगी तो उनके अंदर भी ताकतें और कुव्वतें ख़त्म हो जाएंगी. बहरहाल हज़रत आयशा रज़ी अल्लाहु ताला अन्हा वो खुले सहरा में आसमान के नीचे चादर डाली और सो गई और कहती हैं कि सुबह मुझे जाग कैसे आई कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक सहाबी हज़रत सफ़वान बिन मुअत्तल ये वहाँ से गुजरे, वो भी काफले से पीछे रह गए थे, कहीं काफले का जब पड़ाव हुआ तो वो सोए रह गए. अब वो कहते हैं कि बस उनको भी सुबह पता चला, वो निकले और उन्होंने जब मुझे जाग कैसे आई कि जब मैंने हज़रत सफ़वान बिन मुअत्तल की ज़बान से ये अल्फाज सुने कि इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवी पीछे रह गए. हर परेशानी के मौके पर यही कलमा वो पुकारते थे. बहरहाल कहती हैं कि मुझे हज़रत सफ़वान बिन मुअत्तल की आवाज़ से जाग गई और हज़रत आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का उम्मत की माओ बहनों बेटियों पर बड़ा एहसान है कि उन्होंने इस बात को वाज़े कर दिया. फरमाती हैं सफ़वान ने मुझे इस वजह से पहचान लिया, कहीं उम्मत की बेटियों को ये बदगुमानी ना हो जाए कि उनको भी तो सहाबी पहचानते थे, वो भी तो खुले चेहरों से फिरती थी. अगर आयशा सिद्दीक का खुले चेहरे से फिरती थी तो फिर क्या मसला है, मैं और आप भी फिर सकती हैं. नहीं, हज़रत आयशा ने फरमाया कि हज़रत सफ़वान बिन मुअत्तल मुझे सिर्फ इसलिए पहचान गए थे कि आयात हिजाब के नाजिल होने से पहले मुझे देख चुके. आयात हिजाब के नाजिल होने के बाद कोई सहाबी किसी खवातीन इस्लाम को देखने का तरीका मदीना में नहीं था. बहरहाल हज़रत आयशा फरमाती हैं कि जब ये मामला हुआ उसके बाद सफ़वान बिन मुअत्तल ने क्या किया कि वो एक साइड पे खड़े हो गए, उन्होंने अपना चेहरा एक तरफ कर लिया और साथ ही हज़रत आयशा ने दूसरा एहसान भी मुझ पर आप पर कर दिया, उन तमाम ही खवातीन इस्लाम पर कर दिया जिनको शैतान ये फितना और वसवसा, हालांकि कुरान कहता है फला तकूनन्ना मिनल मुमतरीन, ला रैब करके इसको पढ़ना, लेकिन शैतान फिर भी रैब डालता है, शैतान फिर भी कन्फ्यूजन डालता है, कहाँ लिखा है पता नहीं, कोई नहीं लिखा हुआ चेहरे के पर्दे का हुक्म. हज़रत आयशा ने बड़ा करम किया वरना कहीं स्टैंप ही लग गया होता. हज़रत आयशा ने फरमाया कि मैंने जब सफ़वान बिन मुअत्तल के कलमात सुने तो मैंने अपनी चादर अपने चेहरे पर डाल ली, मैंने अपनी चादर अपने चेहरे पर डाल दी, वो एक साइड पर खड़े हो गए, निगाहें उन्होंने झुका ली, ऊँट को उन्होंने बिठा दिया, मैं आराम से आई, मैं ऊँट पर बैठी, ऊँट की नकेल पकड़कर मुझे वो वहीं ले आए जहाँ बाकी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का काफ़िला पड़ाव किए हुए था. कहती हैं कि मैं तो आके साथ काफले के शामिल हो गई लश्कर में, मुझे नहीं पता उसके बाद क्या चहमगुइयाँ हुई और क्या दास्तानें बनी, और फिर दास्तानें तो मुनाफिक बनाते ही हैं, मुनाफिकों ने खूब खूब दास्तानें घड़ी, नाउज़ुबिल्ला सुम्मा नाउज़ुबिल्ला. वाकया इफ्क में अब्दुल्ला बिन उबई और उनके टोले ने यहाँ तक कह दिया कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ौजा मोहतरमा किसी मर्द के साथ शब्बाशी करके वापस लौटी. वाक्या इफ, तोहमत लगा दी गई आयशा सिद्दीका, सबसे सच्ची खातून उनके लिए ये तोहमत लगा दी गई, लेकिन इनको कुछ इल्म नहीं. कहते मुझे कुछ इल्म नहीं था, ये बात
آہستہ آہستہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم تک بھی پہنچی کیونکہ ٹاک آف دا ٹاؤن ہوگی نا یہ بات. اس کے بعد کہتی ہیں کہ مجھے کچھ علمی تھا مکہ جا کے مدینہ جا کے میں کچھ بیمار اور علیل ہو گئی. کچھ دن تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مطلب اپنے گھر ہی میں رہی اور پھر میں کچھ دیر کے بعد اجازت لے کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اپنی والدہ کے گھر چلی گئی. یاد رکھیے گا اپنے شوہر کی اجازت کے بغیر, یہ بیماری میں بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اجازت کے بغیر بیوی نہیں جا رہی اپنے شوہر کی اجازت کے بغیر. اللہ ہمیں اجازتوں کی بھی آداب اور سلیقے سکھا دے. کہتی ہیں کہ میں ان کی اجازت سے اپنی والدہ کے گھر چلی گئی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم روز میری عادت اور تیمارداری کے لیے تشریف لاتے لیکن میں دیکھتی کہ آپ کا انداز وہ پہلے کا سا انداز نہیں تھا, وہ گرم جوشی اور وہ انداز نہیں تھا. آپ صرف آتے اور جیسے ایک کہتے ہیں نا ایک پھیکے سے طریقے سے بس مجھے صرف اتنا پوچھتے کیف اتیکم کہ تم کیسی ہو اور بس ہلکی سی دیر بیٹھتے اور چلے جاتے. بس اب دل میں گھبراہٹ اور ایک پریشانی تھی نا جس کا اظہار بھی نہیں کر رہے. کہتی ہیں کہ پھر کیسا ہوا کہ ایک دن مجھے تو کچھ پتہ نہیں تھا کہ مدینہ میں کیا کھچڑی پکڑی ہے اور کیا تماشے چل رہے ہیں. کہتی ہیں ایک دن رات کو میں اپنی خالہ کے ساتھ میں رفع حاجت کے لیے جب نکلی اور اندھیری رات تھی, میری خالہ کو کسی پتھر کے ساتھ ان کی پاؤں کو ٹھوک کر لگی تو ان کی زبان سے اپنے بیٹے کے لیے بد دعا نکلی, برا ہو ہلاک ہو مستا. میں نے کہا تم کیسی ماں ہو خالہ اپنے بیٹے کے حق میں بد دعا کرتی ہو. تو کہتی ہیں پھر میری خالہ نے مجھے سارا قصہ اور کہانی سنائی کہ میں مستا کے حق میں اس لیے بد دعا کر رہی ہوں کہ اس نے اس طرح اس ٹولے کے ساتھ شامل ہو کے تمہارے اوپر یہ تہمت اور الزام کا معاملہ لگا. حضرت عائشہ کہتی ہیں کہ میں نے یہ کہانی سنی اور میں سنتی جا رہی تھی, رفع سب بھول گئی, ساری حاجتیں بھول گئی, روتی ہوئی واپس گھر پہنچی, ساری رات پریشانی اور اضطراب میں گزاری کہ یہ بن کیا کیا میرے ساتھ. ظاہر ہے کوئی سچا اور اس پر الزام ہو جائے تو کیا کیفیت ہوتی ہے. ادھر کہتی ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا حال یہ کہ ان تک بھی قصہ پہنچ رہا تھا اور شدید غم میں تھے کہ میں کیا کروں. ظاہر ہے اب طرفداری بھی نہیں کر سکتے جب تک ثبوت نہیں ملتا اور اپنا ہی جسٹ کانٹ پٹ ہز فٹ ڈاؤن آلسو نا, کچھ بھی نہیں کر سکتے. تو ایک دن حضرت اسامہ کو بلا کے پوچھتے ہیں کہ تم نے حضرت عائشہ کا کہ ان میں کیا پایا. حضرت اسامہ نے گواہی دی کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں نے حضرت عائشہ کا کہ ان میں خیر کے علاوہ کچھ نہیں پایا. کیسی یہ لوگوں کی گواہیاں بھی ایک دوسرے کے حق میں تھیں. حضرت علی کو بلا کے آپ نے مشورہ کیا تو حضرت علی نے کہا کہ پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اگر آپ کو اتنی پریشانی ہے تو پھر حضرت عائشہ کی جو پرسنل ان کی خادمہ ان کی جو میڈ ہیں جو ان کی لونڈی ہیں آپ ان سے پوچھ لیں. لونڈی کو بلا کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا تو لونڈی نے کیا کہا. لونڈی نے بھی حضرت عائشہ کی گواہی, ہاں سچی مومنات ایسی ہوتی ہیں نا. لونڈی نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں نے حضرت عائشہ کہا کہ میں نے ان میں کوئی خرابی کوئی عیب نہیں پایا, ہاں بس صرف یہ بات ہے کہ بی بی کو جب میں کہتی ہوں کہ یہ میں نے آٹا گوندا ہے اس کا دھیان رکھو وہ سو جاتی ہیں اور بکری میرا آٹا کھا جاتی ہے. مطلب چھوٹی عمر کی تھی نا, بہت ہی ہلکی عمر تھی, ٹین ایجر تو تھی, 18 سال کی تو کل تھی جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہوئی ہے. تو بہرحال وہ چھوٹے ہونے کی وجہ سے ہلکی سی کیئرلیسنیس. اور پھر کہتی ہیں کہ یہ معاملہ سارا چلتا رہا. آپ نے ایک دفعہ کہا بھی کہ مسلمانوں میں سے کون ہے جو اس شخص کے حملوں سے میری عزت بچائے جس نے میرے گھر والوں پر الزام لگا کے مجھے اذیت کی حد کر دی ہے. بخدا میں نہ تو اپنی بیوی ہی میں کوئی برائی دیکھی ہے اور نہ میں اس شخص پر کوئی تہمت لگاتا ہوں, وہ تو کبھی غیر موجودگی میرے گھر بھی نہیں آیا. مطلب آپ اس سے زیادہ اور کچھ نہیں کہہ سکتے تھے نا کیونکہ آپ کے پاس کوئی گواہی نہیں تھی. اس کے بعد حضرت عائشہ اگلی رودات بتاتی ہیں, کہتی ہیں کہ پھر جب 2 دن 3 دن میرے اس حالت میں گزرے تو پھر ایک دن صبح نبی صلی اللہ علیہ وسلم میرے پاس آئے اور میرے ساتھ میری چارپائی پر بیٹھ گئے اور مجھے آگے کہنے لگے کہ عائشہ میرے کانوں تک ایک بات پہنچی ہے اور دیکھو اگر تو سچی ہے تو پھر مجھے یقین ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ تیری سچائی کے حق میں کوئی نہ کوئی برات ضرور نازل فرمائیں گے, اور دیکھ اگر تو جھوٹی ہے تو پھر تو توبہ کر لے. کیوں؟ کیونکہ اللہ بڑا غفور و رحیم ہے اور توبہ کرنے والوں کی وہ توبہ قبول کرتا ہے. بڑا معتدل سا طریقہ. حضرت عائشہ کہتی ہیں کہ میں نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں اس کے علاوہ کچھ نہیں کہہ سکتی کہ بس ایک سنی سنائی بات آپ کے کانوں میں چلی گئی اور اس نے آپ لوگوں کے دلوں میں گھر کر لیا ہے. ایک سنی سنائی بات آپ کے کانوں میں چلی گئی اور آپ کے دل میں اس نے گھر کر لیا ہے, اور دیکھیں اگر میں وہ بات
جو میں نے نہیں کی اس کے بارے میں میں کہوں گی نا کہ میں نے کی ہے تو آپ لوگ مان لیں گے اور وہ بات جو خدا جانتا ہے کہ میں نے نہیں کی اگر میں کہوں گی کہ میں نے نہیں کی تو آپ نہیں مانیں گے اور پھر کہتی ہیں کہ میں اتنی پریشان تھی اس وقت مجھے حضرت یعقوب علیہ السلام کا نام بھی بھول گیا میں نے صرف یہی کہا کہ اب تو میں آپ کو صرف یہی کہہ سکتی ہوں جو حضرت یوسف علیہ السلام کے والد نے کہا تھا فصبر جمیل پریشانی اور گھبراہٹ ہے کہتی ہے میں صرف کہوں گی کہ صبر جمیل کہتی ہیں کہ میں نے یہ جملہ اور ہمارا مکالمہ ہوا اتنی دیر پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر پھر سے وحی کی کیفیت اور وحی کی کیفیت میں فرماتی ہیں کہ میرے والد اور حضرت ابوبکر صدیق اور میری والدہ حضرت ام رومان بھی ساتھ موجود تھیں اور کہتی ہیں کہ میں بھی چپ اور میرے ماں باپ بھی چپ اور اتنی ٹینشن کا کہتی ہیں کہ میرے ماں باپ کا یہ حال تھا کہ ان کے جسم کا کوئی ٹکڑا کاٹے نہ تو شاید خون کا قطرہ نہ نکلے ایسے خون خشک ہو گیا تھا کہ پتہ نہیں حضرت عائشہ کے بارے میں کیا آیت نازل ہونے لگی ہے اور کہتے ہیں کہ پھر جب وحی کی کیفیت تکمیل تک پہنچی تو آپ کے لبوں مبارک پر تبسم تھا اور مجھ سے مخاطب ہو کر فرمایا کہ عائشہ مبارک ہو اللہ نے تمہاری صداقت اور تمہاری پاک دامنی کے حق میں آیات نازل کی ہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ کو سچے بھی پسند ہیں باحیا پسند ہیں لوگ اور اللہ ان لوگوں کی حفاظت بھی کرتا ہے جو اپنی حیا اور عصمت اور آبرو کی حفاظت کرتے ہیں جو بدکاریوں سے بچتے ہیں اللہ بھی پھر ان کا معاون اور مددگار ہوتا ہے اللہ نے یہ آیات نازل کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان آیات کی تلاوت کر کے سنائی کہتی ہیں کہ پھر میری والدہ اٹھی اور مجھے پیار کر کے تو کہنے لگی اٹھو اب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا شکریہ ادا کرو تو ساتھ ہی حضرت عائشہ کہتی ہیں میں نے کہا نہ میں آپ لوگوں کا شکریہ ادا کروں گی اور نہ میں ان کا شکریہ ادا کروں گی میں تو اپنے اس اللہ کا شکر ادا کروں گی جس نے میرے حق میں قرآن کی آیات نازل کر کے میرے لیے برات کا معاملہ فرما دیا حضرت عائشہ کچھ اقوال میں یہ بھی کہتی ہیں کہ مجھے یقین تو ضرور تھا کہ اللہ کسی نہ کسی نشانی کے ذریعے میری برات کرے گا اور کسی نہ کسی ذریعے میری صداقت کو ثابت کرے گا لیکن ایک قول میں کہتی ہیں کہ مجھے جسے کہتے ہیں نا کہ میری وائلڈسٹ ڈریمز میں بھی نہیں تھا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ میرے حق میں آیات نازل کر دے گا جو سچے ہوتے ہیں اللہ ان کی سچائی ان کی صداقت ان کی پاک دامنی کے ساتھ حفاظت بھی کرتا ہے اور ان سے محبت بھی کرتا ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں بھی سچے دین کو پورے حیا کے پیمانے پہ پورے کردار کے پیمانے پر اپنانے کی توفیق عطا فرما اور اللہ ہمارے ایمان ہماری سچائی اور اللہ ہماری عزتوں اور آبروں کی حفاظت فرما اللہ نے فرمایا کہ جن لوگوں نے یہ معاملہ کیا ہے اس سارے کے سارے واقعے کو اپنے حق میں شر نہ سمجھو بلکہ یہ تمہارے حق میں خیر ہے جس نے اس میں جتنا حصہ ڈالا وہاں سے صحابہ اکرام کا نام بھی آتا ہے نا عبداللہ بن ابی تو ان کا گینگ لیڈر تھا لیکن اس کے علاوہ بھی نام آتا ہے زید بن رفع ہیں مستہ بن اساسہ ہیں حسان بن ثابت ہیں اور حمنہ بنت جحش رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پھوپھی زاد بہن حضرت زینب بنت جحش کی بہن یہ بھی اس پورے واقعہ عفق میں ساتھ ملوث تھیں تو اللہ نے فرمایا جس نے جتنا حصہ ڈالا ہے اس نے گناہ کا اتنا ہی بار سمیٹ لیا اور جس شخص نے اس کی ذمہ داری کا سب سے بڑا حصہ کون عبداللہ بن ابی اس کے لیے تو عذاب عظیم ہے جس وقت تم لوگوں نے یہ سنا تھا اس وقت مومن مردوں اور عورتوں نے اپنے بارے میں آپ کے بارے میں اپنے آپ سے نیک گمان کیوں نہیں کیا تھا کس نے کیا تھا حضرت اسامہ نے بھی کیا حضرت علی نے بھی کیا اس لونڈی نے بھی کیا اور تم نے کیوں نہ کہہ دیا کہ یہ صریح بہتان ہے اس میں واقعہ بھی آتا ہے نا حضرت ابو ایوب انصاری اور ان کی زوجہ کا کہ جب یہ واقعہ عفق اور یہ قصہ اور کہانی مدینہ کی بستی میں چل رہی تھی تو وہ منافقین کی عورتوں میں بھی چل رہی تھی قصہ گوئی یہ تو چیز ایسی وجہ سے تو حد قذف جو ہے اس کا معاملہ کیا گیا نا کہ اب یہ تشہیر نہیں ہوگی وہ تو حضرت عائشہ کی برات ہو گئی کہ اللہ نے آیات نازل کر دی لیکن رہتی دنیا تک پاک دامن مومن عورتوں کی عزت اور عصمت کی حفاظت کے لیے بھی تو کوئی طریقہ اختیار کرنا تھا بہرحال حضرت ام ایوب انصاریہ نے جب منافق عورتوں سے یہ قصہ سنا اور یہ واقعہ افقن تک پہنچا تو یہ فوراً اپنے شوہر کے پاس آئیں اور حضرت ابو ایوب انصاری سے پوری روداد سنائی وہ سکینڈل سن کے آئیں نا اور اپنے شوہر سے سنایا لیکن انہوں نے کتنا حسن ظن ہے اور کتنا خوبصورت ان کا رویہ کہ حضرت ابو ایوب نے حضرت ام ایوب انصاریہ سے کہنے لگے کہ سن دیکھ اگر تو حضرت عائشہ کا کہ تو ان کی جگہ ہوتی تو کیا تو ایسا کام کرتی انہوں نے فوراً کہا کہ نہیں میں کبھی بھی نہ کرتی تو فوراً ہی حضرت ابو ایوب نے کہا کہ پھر عائشہ تو تجھ سے بہت بہتر ہیں اب ساتھ ہی کہنے لگے کہ اگر میں صفوان کی جگہ ہوتا تو میں بھی کبھی ایسے کام کا گمان بھی نہیں کر سکتا اور وہ تو نیکی میں اور ایمان اور عمل میں مجھ سے بہت آگے ہے تو گویا ان لوگوں نے بدگمانی نہیں کی تھی
اور وہ لوگ اپنے الزام کے ثبوت میں چار گواہ کیوں نہیں لائے؟ آپ کے وہ گواہ نہیں لائے، اللہ کے نزدیک وہی جھوٹے ہیں۔ اگر تم لوگوں پر دنیا اور آخرت میں اللہ کا فضل اور کرم نہ ہوتا تو جن باتوں میں تم پڑ گئے تھے ان کی پاداش میں بہت بڑا عذاب تمہیں آ لیتا۔ ذرا غور کرو، اس وقت تم کیسی غلطی کر رہے تھے جبکہ تمہاری ایک سے دوسری زبان اس جھوٹ کو بس لیتی جا رہی تھی، اور تم اپنے منہ سے وہ کچھ کہتے جا رہے تھے جس کے بارے میں تمہیں کوئی علم بھی نہیں تھا۔ تم اسے ایک معمولی بات سمجھ رہے تھے، حالانکہ اللہ کے نزدیک یہ بہت بڑی بات۔ کسی پر الزام لگانا واقعی بہت بڑی بات ہے، اور اللہ نے اسی لیے حد قذف لگا دیا۔ کیوں نہ اسے سنتے ہی تم نے کہہ دیا، ہمیں ایسی بات زبان سے نکالنا زیب نہیں دیتا، سبحان اللہ، یہ تو بہتان عظیم ہے۔ اللہ تمہیں نصیحت کرتا ہے، آئندہ کبھی ایسی حرکت نہ کرنا اگر تم مومن ہو، اللہ تمہیں صاف صاف ہدایت دیتا ہے، وہ علیم و حکیم ہے۔ جو لوگ چاہتے ہیں کہ ایمان لانے والوں کے گروہ میں فحش پھیلے، حد قذف کا مقصد سمجھ آیا کیا تھا؟ فحش، بے حیائی، بدکاری کی تشہیر اور سکینڈلزم کو روکنا اس کا مقصد تھا۔ وہ آخرت میں دردناک سزا کے مستحق ہیں، اللہ جانتا ہے، تم نہیں جانتے۔ اگر اللہ کا فضل اور اس کا رحم و کرم تم پر نہ ہوتا اور یہ بات نہ ہوتی کہ اللہ بڑا شفیق اور رحیم ہے، تو یہ چیز جو تمہارے اندر ابھی پھیلی ہے یہ تو بدترین نتائج دکھا دیتی۔ اے لوگوں، جو ایمان لائے ہو، شیطان کے نقش قدم پر نہ چلو، اس کی پیروی اگر کوئی کرے گا تو اسے فحش اور بدی ہی کا حکم دے گا۔ اگر اللہ کا فضل اور رحم و کرم تم پر نہ ہوتا تو تم میں سے کوئی شخص پاک نہ ہوتا، مگر اللہ جسے چاہتا ہے پاک کر دیتا ہے۔ اللہ ہمیں ان لوگوں میں سے بنا دے، وہ سننے اور جاننے والا ہے۔ تم میں سے جو لوگ صاحب فضل اور صاحب مقدرت ہیں، وہ اس بات کی قسم نہ کھا بیٹھیں کہ اپنے رشتہ دار، مسکین، مہاجر، فی سبیل اللہ لوگوں کی مدد نہیں کریں گے، انہیں معاف کر دینا چاہیے اور درگزر کرنا چاہیے۔ کیا تم لوگ یہ نہیں چاہتے کہ اللہ تمہیں معاف کرے اور اللہ کی صفت کے بغفور الرحیم ہے؟ یہ کس حوالے سے ہوا؟ اچھا جی، یہ ہوا اس حوالے سے تھا کہ جب حضرت ابو بکر کو یہ پتا چلا کہ ان کی بیٹی پر الزام لگانے والا شخص کون ہے؟ مستہ بن اساسہ۔ اور یہ مستہ بن اساسہ وہ شخص تھا جو حضرت ابو بکر کی سالی، حضرت عائشہ کی خالہ ہے نا، ان کی سالی کا بیٹا تھا۔ اور حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس پورے کے پورے گھرانے کی مالی کفالت فرماتے تھے، اور بہت زیادہ صدقہ خیرات ان کو دیتے تھے کیونکہ یہ تنگ دست گھرانہ تھا۔ تو اس حوالے سے جب حضرت ابو بکر کو یہ پتا چلا کہ میں تو ان کی ساری زندگی مالی کفالت کرتا رہا ہوں اور یہ میری بیٹی پر الٹا الزام لگا رہے ہیں، تو اس پر انہوں نے یہ قسم کھا لی کہ آج کے بعد میں ان کی مالی کفالت نہیں کروں گا۔ اس پر یہ قرآن کی آیت نازل ہوئی، اور یہ قرآن کی آیت جب حضرت ابو بکر صدیق نے پڑھی، اس کی روشنی میں تفکر تدبر کر کے اپنا محاسبہ کیا تو فوراً سمجھ آ گئی کہ یہ میرے لیے کہا گیا۔ مومنوں کا طریقہ یہ تھا کہ جب اپنا پیغام اور اپنی چیز سمجھ آ جاتی تھی قرآن کے احکامات میں تو فوراً توبہ اور اصلاح۔ انہوں نے کیا کیا؟ وہی جو حدیث نے کہا تھا کہ جب تم کسی ایسے کام کے کرنے کی قسم کھاؤ جو نیکی کو چھوڑنے اور گناہ کے کرنے کی ہے تو قسم توڑا کرو، کفارہ ادا کیا کرو، نیکی کرتے جاؤ اور گناہ سے بچے رہو۔ حضرت ابو بکر صدیق نے فوراً اپنی قسم توڑی، گناہ کا قسم کا کفارہ ادا کیا، اور اسی وقت یہ غصہ پینا، معاف کرنا، احسان کرنا، حضرت ابو بکر نے یہ قسم کھا لی کہ اب مرتے دم تک جتنی اللہ استطاعت دے گا پہلے سے زیادہ مالی معاونت کروں گا۔ اللہ قرآن کو پڑھیں، اس میں اپنے لیے جو پیغام ملے اس پیغام کی روح سے اپنی اصلاح کرنے کی توفیق عطا فرما۔ جو لوگ پاک دامن بے خبر مومن عورتوں پر تہمتیں لگاتے ہیں، ان پر دنیا اور آخرت میں لعنت کی گئی ہے اور ان کے لیے بہت بڑا عذاب ہے۔ وہ اس دن کو بھول نہ جائیں جبکہ ان کی اپنی زبانیں اور ان کے اپنے ہاتھ پاؤں ان کی کرتوتوں کی گواہی دیں گے۔ اس دن اللہ وہ بدلہ انہیں بھرپور دے گا جس کے وہ مستحق تھے، اور انہیں معلوم ہو جائے گا کہ اللہ ہی سچ ہے اور سچ کو سچ کر دکھانے والا ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہاں پہ اب الزام تراشی، میں نے آپ کو اس پہلے ہی بتایا ہے کہ سات بڑے بڑے گناہ موبقات میں سے کسی پاک دامن عورت پر الزام لگانا سات بڑے بڑے ہلاک ہونے والے گناہوں کی صف میں ایک ہے۔ اور اسی طرح حدیث میں آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک پاک دامن عورت پر تہمت لگانا کسی شخص کے 100 برس کے اعمال اور عبادت کو غارت کر دینے والا عمل ہے۔ اللہ ہمیں نہ حدیث کو یاد رکھنے اور معاشرے تک ان تعلیمات کو پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے۔
خبیث عورتیں خبیث مردوں کے لیے، خبیث مرد خبیث عورتوں کے لیے، پاکیزہ عورتیں پاکیزہ مردوں کے لیے، پاکیزہ مرد پاکیزہ عورتوں کے لیے، ان کا دامن پاک ہے ان باتوں سے جو بنانے والے ہیں، اور ان کے لیے مغفرت اور رزق کریم ہے۔ یہ وہی بات جو ہم نے پیچھے بتائی، جو صاحب ایمان ہے وہ اگر آپس میں نکاح ہوگا تو ایک دوسرے کے ایمان، اسلام، دین، عمل کے اضافے کا ذریعہ بنیں گے، اور ایک دوسرے کے ایمان کی تقویت کا ذریعہ بنیں گے۔ اور اگر کوئی ایسا خباثتیں کرنے والا، بدکاری کرنے والا کسی کے ماتھے لگے گا تو اس دین اور ایمان جو ہے وہ بھی خطرے میں ہے۔ تو گویا ایسوں کو ایک دوسرے کا ساتھی اور نیکوکاروں کو نیکوکاروں کا ساتھی۔ آج ہمارے معاشرے میں ویسے اس کے برخلاف آپ کو رویہ دیکھنے میں ملا، ضروری ملا ہوگا۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ وہ مائیں جن کو اپنے بیٹوں کے بارے میں بدکاری، خباثت، ہر غلط کام کا پتہ بھی ہوتا ہے، اس کے باوجود کوئی بہت ہی اچھی سی نیک سی پردے دار بچی ہمیں ڈھونڈ دیں، اپنے بیٹے کی حرکتوں کا پتہ ہے تو بس پھر اسی کماش کی بچی اس کو ڈھونڈ کے دیں، کسی اور کا دین کیوں، کسی اور کا ایمان کیوں برباد کرتے ہیں؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں اپنے پیمانے بھی درست کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ یا ایھا الذین آمنوا لا تدخلوا، تم داخل نہ ہو، بیوتن گھروں میں، غیر بیوتکم سوائے تمہارے گھروں کے، حتی یہاں تک کہ، تستانسوا وتسلموا علی اہلھا ذلکم خیر لکم لعلکم تذکرون۔ ان پہلے ابتدائی تین رکوعات میں تو ایک اسلامی معاشرے کے اندر انستداد بے حیائی، بے حیائی کو روکنے کے لیے لعان کی، قذف کی، زنا کی حد رائج کی گئی، اور ساتھ ہی نکاح کے کچھ پیمانے یہ سارے وضع کیے گئے۔ اب باہر کی حدود اور باہر کے معاشرے کو صاف کرنے کے بعد باہر سے اندر آنے کا طریقہ سکھایا جا رہا ہے کہ دیکھو جب تم اپنے گھر کے علاوہ دوسروں کے گھر میں جاؤ تو کیا کیا کرو، تم نہ جاؤ، حتی تستانسوا۔ حمزہ نون سین انسا، کہا جا رہا ہے کہ تم کسی دوسرے کے گھر میں جانے سے پہلے، داخل ہونے سے پہلے گھر والوں کا انس اور محبت تو معلوم کر لو۔ کیا وہ چاہتے بھی ہیں کہ تم ان کے گھر آؤ؟ کیا وہ اجازت بھی دیتے ہیں؟ کیا ان کو پسند بھی ہے؟ کیا وہ محبوب بھی رکھتے ہیں؟ کیا ان کو تمہارا آنا جانا اچھا بھی لگتا ہے کہ نہیں؟ اور کیا ان کو تمہارا آنا جانا نہ پسند تو نہیں ہے، یا شوہر نے روک تو نہیں رکھا کہ فلاں کو ہمارے گھر میں داخل نہ ہونے دینا؟ تستانسوا، ان کا آنس، ان کی محبت اور ان کا رجحان، ان کی ترجیحات تو پتہ کر لو کہ تمہارے جانے یا تمہارے آنے کے معاملے میں ان کا رویہ، ان کی سوچ، ان کی پسند، ناپسند، محبت کا پیمانہ کیا ہے۔ یہ بنیادی طور پر استیذان یعنی اجازت طلب کر کے گھروں میں داخل ہونے کا ادب سلیقہ سمجھایا اور بتایا جا رہا ہے، اور یہ عرب کے اس معاشرے کے بیک گراؤنڈ اور سناریو میں سمجھایا جا رہا ہے جہاں عرب وہ جاہل بدو گوار، ان کا طریقہ کیا تھا کہ جب وہ کسی کے گھر میں داخل ہوتے تھے نا تو اب تو وہاں دروازے تھے ہی نہیں، اور اگر دروازے ہوتے بھی تھے تو دوڑ کو کھولتے تھے، اور کباڑ کو کھولتے سار سہن میں نہیں، سیدھے گھر کے جو بہت ہی اندر والے حصے نا وہ وہاں تک ہی گھستے چلے آتے تھے۔ تو ان کو یہ ادب اور سلیقہ سکھایا گیا کہ اپنے گھروں کے علاوہ جب کسی کے گھر میں بھی جاؤ تو استیذان، اجازت طلب کر کے ادب اور سلیقے کے ساتھ جاؤ۔ اور آپ دیکھیں کہ یہ بنیادی طور پر وہ حکم ہے جو اسلامی معاشرے میں مرد و زن کے اختلاط، مکسنگ کو روکتا ہے، گھر کی سینکٹیٹی، ان کے گھر کے افراد کی پرائیویسی، خواتین اور مردوں کے ستر کے احکامات کے اوپر رائج رہنے کے طریقے کو سپورٹ کرتا ہے۔ مثلا آپ دیکھیں کہ بس اوقات اگر گھر کے باہر سے کوئی غیر محرم مرد یا ایون محرم مرد بھی آ رہے ہیں تو گھر کی خواتین اگر گھر میں تنہا اکیلی ہیں تو وہ ہر حالت میں ہوں گی۔ ہو سکتا ہے کہ سر کی اوڑھنی، اگر گھر خاتون بالکل اکیلی تن تنہا ہے، وہ فرش دھو رہی ہے، کپڑے دھو رہی ہے، تو ہو سکتا ہے اس نے اپنی باتیں اونچی کی ہوں گی، اس نے سر پہ سے اوڑھنی اٹھائی ہے، جب وہ تنہا ہے وہ یہ کر رہی ہے۔ تو ایسی حالت میں کسی کا بغیر بتائے اندر گھسے چلے آنا اور دھمکے چلے آنا، یہ اس کے ستر کے معاملات میں جو ہے وہ رکاوٹ ہو جائے گی۔ اور صرف خواتین ہی نہیں، آپ دیکھیں کہ اگر باہر سے کوئی خاتون کسی دوسرے کے گھر میں جا رہی ہے تو گھر کے مرد پتہ نہیں کس حالت میں ہے، تو یہ پسندیدہ نہیں ہوگا نہ باہر سے آنے والے مرد کے لیے، نہ ہی باہر سے آنے والی عورت کے لیے۔ اور پھر مور اوور آپ دیکھیں کہ گھر کی ایک پرائیویسی ہے، گھر کا ایک ماحول ہے، اور اس کی سینکٹیٹی کو مینٹین کرنا ہے۔ ہم میں سے اکثر بس اوقات جانتے ہیں کہ گھر کے اندر بس اوقات کچھ ایسی حالات ہوتی ہیں، کوئی ایسے معاملات ہوتے ہیں، کبھی کوئی جھگڑا، کوئی تنازع، کوئی اونچ نیچ، اور گھر والے نہیں چاہتے کہ باہر سے آنے والا ایک دم سے گھسے اور وہ سب کچھ سن لے جو سب ہو رہا ہے۔ یا بس اوقات گھر کی حالات ہی ایسے ہوتے ہیں، ٹاپسی ٹروی، گند، محل کچیل،
بس وہ کہتا ہوتا ہے نا مہمان کا پتہ چلتا ہے فوراً کلیئر اپ کر دیا جاتا ہے لاؤنج صاف کر لے صاف کر لے تو لہٰذا دیر آر ٹائمز وین وی ڈونٹ وانٹ این آؤٹ سائڈر ٹو سی کہ ہمارے گھر کا کیا حال ہے تو گھر کے اس پرائیویٹ معاملے کو مینٹین کرنے کے لیے بھی ایک ادب اور سلیقہ سکھایا گیا کہ گھر جانے سے پہلے اجازت طلب کر لو مانگ لو ایک تو ان کا رجحان بھی مانگ لو اور دوسری ان کی اجازت دونوں چیزیں سمجھائی گئیں یہ بہت امپورٹنٹ ہے لیکن صرف یہ نہیں کہ خود داخل ہونا جسمانی طور پر داخل ہونا نہیں حدیث کے الفاظ تو اس سے بھی زیادہ ڈیٹیل میں آتے ہیں نا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب جیسے آپ نے بسا ہوگا دیکھا ہوگا کہ کچھ لوگ خود تو نہیں جاتے گھنٹی کرنے کے بعد وہ گیٹ کے اوپر سے تانگ جھانک ہو رہی ہے یا دروازے کے درمیان سے تانگ جھانک ہو رہی ہے یا کان لگا کے سنا جا رہا ہے کہ اندر کیا چل رہا ہے کیا روداد ہو رہی ہے تو یہ سب کچھ بھی حدیث وضاحت کرتی کہ جب نگاہ داخل ہو گئی تو پھر خود داخل ہونے کی اجازت مانگنے کی کیا ضرورت کہ اگر تم نے گیٹ کے اوپر سے یا تم نے اندر کے سارے حالات تانگ جھانک لیے یہ تانگ جھانک کے لیے تو تمہیں باہر اجازت کے لیے روکا کیا تم نے باہر دیکھ کے باہر کھڑے ہو کے گویا تم نے سب نظارہ بھی دیکھ لیا سب باتیں بھی سن لی تو پھر اجازت مانگنے کی کیا ضرورت ہے پھر بے دھڑک آتے چلے جاؤ تو لہٰذا کسی کے گھر میں جھانکنا کان لگا کے اندر کے حالات کی قرید ٹو تجسس میں خبر گیری کا طریقہ اور سورہ الحجرات میں ہم ویسے ہی پڑھیں گے لا تجسسو زیادہ سی آئی ڈیا نہ کیا کرو زیادہ قریدے نہ لگایا کرو تو وہ جھانک تانگ کرنا یہ بھی استیذان کے ادب اور سلیقے میں ہے کہ اجازت لینے سے پہلے اجازت لینے کے ساتھ ساتھ خود نہ دیکھو اور نہ ہی اس کے معاملات کو سننے کا طریقہ اختیار کرو اور اتنا ناپسندیدہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب آپ نے اس چیز کی اجازت دی کہ اگر کوئی شخص تیرے گھر میں جھانکے یعنی بلا اجازت تیرے گھر میں جھانکے تو تجھے اختیار ہے کہ پتھر مار کے اس کی آنکھ پھوڑ دے مطلب اگر کوئی کرتا ہے تو ٹھیک ہے مار پتھر اور پھوڑ آنکھ اب میرے دیس میں سے ملتے جلتے الفاظ آتے ہیں کہ اگر کوئی کسی گھر میں جھانکے اگر کوئی شخص کسی کے گھر میں جھانکے اور گھر والے کسی چیز کے ساتھ اس کی آنکھ پھوڑ بھی دیں تو پھوڑنے والے پر کوئی مواخذہ نہیں اس نے کوئی غلطی نہیں کی ٹھیک ہے اس کے ساتھ ایسا ہی ہونا چاہیے تھا تو اتنی سختی کے احکامات ہیں کان لگا کر سننا کسی کے اندر کی بات سننا کسی کے پرائیویٹ معاملات کے اندر انٹرفیئر کرنا چاہے آنکھیں ہیں چاہے کان ہیں کسی کے ٹیلی فون سننا کسی کے موبائل کی کانورسیشن سننا کسی کے میسیجز پڑھنا اس کی چیٹنگ پڑھنا اس کے فیس بک کے میسیجز پڑھنا اس کی ای میلز پڑھنا یہ سب حدیث کے الفاظ یاد رکھیے گا آپ نے فرمایا کہ جس شخص نے کسی کے بھائی کے خط پر ایک نظر ڈالی اس نے گویا آگ میں جھانکا کیسے آرام سے موبائل پڑا ہوا ہے آج تو وہ کوڈز لگا کے رکھتے ہیں اور پھر وہ کوڈ دیکھنے والے کوڈ بھی دیکھ لیتے ہیں اور پھر کوڈ لگا کے کھولتے ہیں ذرا رہ تو جائے موبائل کہیں اب تو موبائل پہ ان خرافات کی ضرورت کوئی نہیں ہے اور پھر جب خرافات آج بچیوں کے موبائل چوری ہوتے ہیں تو سب سے پہلا رونا دھونا ہے اس میں تو میرا بہت کچھ تھا کیوں تھا یہ سب خرافات اس میں وہ لے جانے والا پتہ نہیں کیا دیکھے گا پھر اکاؤنٹ بند کرتے ہیں کیا ضرورت ہے ان لغویات کی اور پھر کتنی وہ بے پردگی اور کتنی وہ ساری چیزوں اور سارے رازوں کا فاش ہونے کا ذریعہ بنتے ہیں اللہ ہمیں اپنی زندگی کے ہر شعبے میں اپنی دین کو رائج کرنے کی توفیق عطا فرمائے کسی نے کسی بھائی کے خط پہ اگر ایک نگاہ ڈالی تو اس نے گویا آگ میں جھانکا تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے باہر سے آنے والوں کو استیذان کا حکم دیا اور یاد رکھیے گا یہ صرف باہر سے نہیں ہے یہ گھر میں آنے والے بالغ مردوں کے لیے اندر سے اندر کے لیے بھی حکم ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک شخص سے یہ فرمایا کہ دین کی تعلیمات ہیں مردوں کو تعلیمات ہیں کہ جب تم اپنی ماؤں اور بہنوں کے پاس بالغ مسلمان مرد جانے لگیں ماؤں بہنوں کے پاس تو ان سے اجازت طلب کریں ایک صحابی نے پوچھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ماں کے پاس بھی آپ نے فرمایا ہاں اس صحابی نے یہ پوچھا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میری والدہ بیمار ہے اور میں واحد ان کی خدمت کرنے والا ہوں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کیا تو پسند کرے گا کہ تو اپنی ماں کو برہنہ دیکھے تو گویا ماں کے پاس بہنوں کے پاس جانے سے پہلے بھی کوئی دروازے کی ہلکی سی دستک دے کر کچھ کھانسی کر کے کھنگار کے ان کو بتا دینا کیونکہ خواتین اسلام کا طریقہ اپنے شوہر کے علاوہ باقی سب کے سامنے ان کا ستر ان کے سر کے بال ان کی سر کی اوڑھنی بھی ان کے ستر کے اندر شامل ہے تو لہٰذا گھر کے اندر بھی مردوں کو بالغ مردوں کو اپنی ماؤں بہنوں بیٹیوں کے پاس جانے سے پہلے بھی کسی طریقے سے ان کو اطلاع دے کر یا ان کو خبر دے کر جانے کا طریقہ صرف باہر سے اندر آنے کے لیے استیذان نہیں ہے
اور گھر سے باہر داخل ہونے کے لیے طریقہ جو شریعت نے سکھایا کہ تم کیا کرو, تم سلام کرو. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تن جاہل اور ان بدوؤں کو بہت ہی زیادہ تربیت کی. ایک بدو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محفل میں آیا اور اس نے دستک دے کر کہا کیا میں گھساؤں, مطلب بہت ہی کروڈ سے الفاظ تھے. آپ نے کہا اس کو استیزان کے آداب سکھاؤ. پھر آپ خود اٹھے اور آپ نے کہا کہ تم کرو, تم سلام کرو اور پھر کہو کیا میں داخل ہو جاؤں. ارے ایسے کروڈ لوگوں کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ریفارم کر کے کیا بنا دیا تھا, رضی اللہ عنہم و رضوا. اللہ ہمیں بھی تاثیر دے کہ ہم اس معاشرے کو بدلنے والے خوش نصیب بن جائیں. حضرت جابر بن عبداللہ کہتے ہیں کہ میں ایک دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ تشریف لایا, میں نے دروازے پر دستک دی اور آپ نے پوچھا کون. یہ بس اوقات ہم کرتے ہیں. تو حضرت جابر کہتے ہیں میں نے باہر سے کہا میں, پھر آپ نے دروازے پر دستک دی, پھر آپ نے فرمایا کون, پھر کہتے ہیں میں. تو پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تربیت دی کہ یہ میں کون, مطلب اندر والے بندے کو کیا پتا کہ یہ میں کون ہے, انٹل نلس کوئی بہت ہی کلوز ہے اور ہم آواز پہچان لیتے ہیں. آپ نے فرمایا جب دستک دو تو سلام کرو اور اپنا نام بتاؤ, سلام کرو اور اپنا نام بتاؤ. اور حضرت عمر کا طریقہ بہت ہی خوبصورت تھا نا. حضرت عمر جب دستک دیتے تھے تو کہا کرتے تھے السلام علیکہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایدخل عمر, کہ کیا عمر داخل ہو جائیں. اپنا نام بھی بتا دیا, سلام بھی کر لیا اور بڑی شائستگی سے اجازت بھی لے لی. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ بھی یہ تھا کہ آپ جب کسی کے گھر تشریف لے جاتے تھے, آپ دستک دیتے تھے, آپ تین دفعہ دستک دیتے تھے. اور یہی حدیث کا بھی طریقہ ہے, یہ سنت کا اور یہی قرآن کا بھی حکم ہے. آپ تین دفعہ دستک دیتے تھے, ایک سے دوسری دستک کے درمیان انتظار کرتے تھے. وہ صحابی کا واقعہ آتا ہے نا, آپ ایک صحابی کے گھر گئے, آپ نے دستک دی, آپ نے السلام علیکم گھر والوں کے لیے دعا کی. وہ صحابی انہوں نے سن تو لیا اور دروازے کے پاس آ کے آہستہ آہستہ سلام کا جواب دے رہے ہیں. پھر آپ نے دوسری دستک دی, پھر آپ نے تیسری دستک دی اور آپ پلٹ گئے. یہاں کوئی پلٹتا پھرتا ہے؟ قرآن کہے گا پلٹ جانا. بہرحال آپ پلٹے, وہ صحابی جلدی جلدی دروازہ کھول کے پیچھے آئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اور کہنے لگے کہ آپ جب دروازے پر دستک دے کے میرے گھر والوں کے لیے اور ہمارے لیے سلامتی کی دعا دے رہے تھے تو مجھے بہت ہی اچھا لگ رہا تھا اور میں چاہ رہا تھا کہ آپ بار بار یہ کرتے جائیں. اس لیے میں آپ کے سلام کا جواب تو دے رہا تھا لیکن آہستہ دے رہا تھا تاکہ آپ کو پتہ نہ چلے اور اپنی سلامتی کی دعا ہمارے حق میں آپ روک نہ دیں. تو یہ طریقہ اللہ نے آگے سکھایا کہ تم کیا کیا کرو, اجازت لیا کرو اور سلام کیا کرو. توقع ہے کہ تم اس کا خیال رکھو گے. پھر اگر کسی کو وہاں نہ پاؤ تو کیا کرو, پیٹو گیٹ, گویا گیٹ توڑ کے ہی جانا ہے اور بیل پہ ایسے ہاتھ رکھو کہ آج تو بیل جلا ہی دینی ہے, نہیں کوئی نکلا تو گیٹ پھلانگ کے اندر گھسو. ہاں ایسے ہی ہوتا ہے نارملی. اچھا چلیں, اگر نہ پاؤ تو کیا کرو, تمہیں اجازت نہیں دی گئی. اگر داخل نہ ہو جب تمہیں اجازت نہ دی گئی, توبہ. اور اگر تم سے کہا جائے کہ واپس چلے جاؤ, توبہ. کوئی کہہ سکتا ہے یہاں پہ آنے والے کو, کہہ کے تو دیکھے, وہ تو ذرا دیر سے نکلے تو اتنی لمبی سلاواتیں سنائی جاتی ہیں, آپ کے گھر تو نہ کوئی کھولتا ہے. ارے اندر والا کبھی کسی مشقت, ایک تو ہم اپنی ملاقاتوں کا آغاز پتہ نہیں تانے تشن و شکم و شکایتوں سے کیوں کرتے. اور اگر کوئی ایک دن واپس چلا گیا وہ ساری زندگی نہیں بخشے گا. ہم تو آپ کے گھر آئے تھے, آپ تو اونچے لوگ ہیں, ہمارے لیے دروازہ کھولتے نہیں, آپ کو کام فرصت, پتہ نہیں آپ لوگ کہاں رہتے ہیں اونچی. مطلب ایسی جلی کٹی باتیں گھڑ کے, پتہ نہیں ایسے جلی کٹے تانے آ کہاں سے جاتے. ہاں آتے کہاں سے, وہ شیطان سکھاتا ہے. اچھا اللہ نے کہا کہ اگر تم سے کہا جائے نا واپس چلے جاؤ تو چلے جاؤ, یہ تمہارے لیے زیادہ پاکیزہ طریقہ ہے اور جو کچھ تم کرتے ہو اللہ اسے خوب جانتا ہے. البتہ تمہارے لیے اس میں کوئی مذائقہ نہیں ہے کہ ایسے گھروں میں داخل ہو جاؤ کسی کی رہنے کی جگہ نہیں, یعنی پبلک پلیسز میں تم جا سکتے ہو اور جن میں تمہارے فائدے یا کام کی کوئی چیز ہو. جو کچھ تم ظاہر کرتے ہو, جو کچھ تم چھپاتے ہو, اللہ کو سب کی خبر ہے. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مومن مردوں سے کہہ دو. آپ دیکھیں کہ ہم نے جب سورہ نساء اور سورہ بقرہ پڑھی تب بھی مومنوں کو ان کے فرائض پہلے سکھائے گئے تھے اور پھر مومنات کو ان کی اچھی بیویوں کی صفات. تو اللہ آج اب پھر ایک معاشرے کے اندر, اس معاشرے کے اندر اصلاح کرنے کے لیے اب پھر کچھ احکامات مومن مردوں کو پہلے دیے جا رہے ہیں کہ کیا کریں. یغضوا من ابصارہم ویحفظوا فروجہم. مومن مردوں سے کہہ دو کہ جب اپنے گھروں سے باہر ہوں یا جہاں پہ بھی ہوں وہ کیا کر لیا کریں. یغضوا عین ضاد
غوط کیا کر لیا کریں غض بصر کر لیا کریں اپنی نگاہوں کو جھکا لیا کریں غین زواد زواد کا مطلب ہے جھکا لینا نیچی کر لینا ہلکی کر لینا کم کر لینا پست کر لینا مردوں کو کہا جا رہے کہ جب وہ ہوں تو وہ اپنی نگاہوں کو نیچا جھکا کے پست کر لیں اس کی خدا رہا یہ اپلیکیشن اور امپلیکیشن نہیں ہے کہ اللہ قرآن میں کہہ رہے کہ مرد اب سڑکوں پہ چل رہے ہیں پیڈسٹرینز ہیں وہ زیبرا کراسنگ پہ چل رہے ہیں یا فٹ پاتھ پہ چل رہے ہیں یا گاڑی ڈرم بہت سب قرآن نے کہہ دیا آنکھیں نیچے اب تم نہیں اٹھا سکتے یہ مطلب نہیں ہے میرا دین بہت ہی پریکٹیکل سا دین ہے کیا ہے آپ اس کو پڑھیں من ابسوار من کا مطلب ہوتا ہے باز اگر ہم گرامیٹیکلی دیکھیں تو من تبعیز کے لیے آتا ہے بعض ساری نگاہیں نہیں ارے تم نے ڈرائیونگ کرنی ہے کاروبار کرنے ہے دنیا میں چلنا پھرنا ہے ساری نگاہیں تمہیں نہیں کہا کہ سر پھینک کے بس اب تم دیکھ ہی نہیں سکتے نہیں تم ادھر ادھر دیکھو گے لیکن تمہاری نگاہوں میں سے کچھ نگاہیں جو ہیں نا ان کو جھکا لیا کرو وہ جو آوارگی والی نگاہیں ہیں جن کے پیچھے جذبات بڑے برے ہیں بدکاری والی دعوتیں نگاہیں ہیں ان نگاہوں کو جھکا لیا کرو یا وہ نگاہ جب پڑی وہ نگاہ جس کے پیچھے نیت ریادہ بدکاری کا ہے یا آوارگی کا ہے اس نگاہ کو جھکا لو اس کو کنٹرول میں رکھو یا وہ نگاہ کسی ایسے سین پر کسی نظارے پر کسی تصویر پر کسی ایسی چیز پر کسی کے جسم کے ایسے حصے پر جو تمہارے لیے دیکھنا جائز نہیں ہے اگر وہ نگاہ کسی ایسی فلم پر کسی ڈرامے پر کسی تصویر سین نظارے پر تمہاری نگاہ اگر غلطی سے پڑ گئی ہے کیونکہ ظاہر ہے تم دنیا میں رہتے ہو معاشرے میں تو سبھی کچھ ہوگا اور آج ہمارے مسلمان معاشرے میں تو اتنے اتنے بڑے قد آدم وہ سائن بورڈز ہی لگے ہوئے میرا خیال ہے نگاہوں کی آزمائش کے لیے فلمیں لگی ہوئی ہیں اتنے اتنے بڑے ڈی وی ڈیز لگے ہوئے ہیں اتنے بڑے بڑے ایل سی ڈیز قد آدم لگے ہیں تو جب تمہاری آنکھیں نگاہیں کسی بے حیائی کے نظارے فلم ڈرامے کسی تصویر کسی کے جسم کے حصے پر پڑ جائیں تو کیا کرنا پھر ان کو جھکا لیا کرو پھر ان کو چپکا نہ لیا کرو پھر ان کو جھکا لیا کرو حضرت علی کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تاکید فرمائی تھی علی لقلولا وليس لقل اخرى علی تیرے لیے پہلی نگاہ تو جائز ہے لیکن تیرے لیے دوسری نگاہ جائز نہیں پہلی نگاہ تیرے لیے جائز ہے دوسری نگاہ تیرے لیے جائز نہیں ہے تو یہ ادب پہلی تو غیر شعوری طور پر نگاہ اگر کہیں غلط جگہ پر پڑ گئی تو وہ اس میں اس کا قصور نہیں ہے لیکن اگر پہلی پڑ گئی اور اس کی قباحت اور اس کی ناپسندیدگی کو تم پہچان گئے ہو تو پھر نگاہ کو جھکا لینا پھر دوسری نگاہ کو اس پر نہ ڈال اور حدیث کے الفاظ آتے ہیں کہ آپ نے فرمایا اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جو مجھ سے ڈر کے اپنی نگاہ کو جھکا لے گا میں اس کے بدلے اسے ایسا ایمان دوں گا کہ وہ اس کی مٹھاس اور حلاوت وہ اپنے دل میں محسوس کرے ایمان کی حلاوتیں اور چاشنیاں آج اس لیے تو محسوس نہیں ہو رہی کہ نگاہیں ضبط میں نہیں رہی اور نگاہیں ایسے ایسے نظارے چاٹ کے لطف اندوز ہو رہی ہیں تو ایمان کی حلاوت کیا خاک محسوس ہوگی آپ نے حدیث میں یہ بھی مسند احمد کی حدیث ہے کہ جس شخص کی نگاہ کسی مسلم عورت کے حسن پر پڑے اور وہ ہٹا لے گا تو اللہ اس کی عبادت میں لطف اور لذت پیدا کر دے گا عبادات میں نہ لطف ہے نہ عبادات میں لذتیں کیونکہ نگاہیں ان چیزوں سے لطف اندوز اور ان چیزوں سے لذتیں پا رہی ہیں اللہ ہمیں عبادات کے لطف اور ایمان کی حلاوتوں کے نسخے سیکھنے سکھانے والا خوش نصیب بنا رہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ واقعہ آتا ہے کہ حجت الوداع کے موقع پر آپ کے چچا زاد بھائی حضرت فضل بن عباس حضرت عباس کے صاحب زادے ہیں فضل بن عباس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پر سوار تھے اور راوی کہتے ہیں کہ خاتون آئی اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کوئی معاملہ کوئی سوال دریافت کر رہی تھی منافقوں کی عورتیں تھیں ہر قسم کی عورتیں تھیں کھلے چہرے والی عورتیں بھی اس معاشرے میں تو تھیں نا ساری تو مومنات اور مسلمات نہیں تھیں اب یہ خاتون ہے اور راوی کہتے ہیں وہ خاتون خود بہت خوبصورت بھی تھی اور راوی کہتے ہیں کہ حضرت فضل بن عباس اس خاتون کو ٹک ٹکی باندھ کے دیکھتے چلے جا رہے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جیسے ہی ریئلائز کیا اپنے چچا زاد بھائی کی کیسے تربیت کی آپ نے فضل بن عباس کا چہرہ دوسری طرف پھیر دیا تھا یہ امت کے مردوں کے لیے تربیت ہے یہ باپوں کے لیے تربیت ہے ہم سب کے لیے تربیت ہے کہ ایسا ہوتے ہوئے دیکھو تو یہ کرو اور اپنوں کی تربیت ایسے کرو آج بیٹے باپ کے سامنے باپ بیٹے کے سامنے ماں بیٹے کے سامنے سبھی کچھ دیکھ رہی ہے اور کھلی چھٹی ہے ایسے چینلز بدلی کر کر کے دیکھتے ہیں نہ حیا کا تصور ہے اسی لیے تو حیا اٹھ گئی نگاہ جو ہے وہ یہ حدیث تو نہیں ہے لیکن اس میں حقیقت ضرور ہے کہ نگاہ ابلیس کے زہریلے تیروں میں سے ہے
واقعی ابلیس کا تیر ہے اور نگاہ ہر ایسے بے حیائی اور فحش کے کام کا نقطۂ آغاز ہوا کرتا. جو انگلش محاورے میں کسی نے کہا نا, what the eye admires the heart desires, پہلے آنکھ پسند کرتی ہے, ایک نگاہ کو کوئی چیز بھاتی ہے تو پھر دل میں اس کی محبت اور آرزو اور تمنا آتی ہے. وہ جو حدیث میں آیا نا کہ انسان اپنے تمام حواس کے ساتھ زنا کرتا ہے, دیکھنا آنکھوں کا زنا ہے, سننا کانوں کا زنا ہے, چھونا ہاتھ کا زنا ہے اور چل کے جانا پاؤں کا زنا ہے. انسان اپنے تمام حواس کے ساتھ زنا کرتا ہے اور پھر شرم گاہیں یا تو اس کی تکمیل کرتی ہیں یا رک جاتی ہیں. تو یہ جو پہلا زنا کا سٹیپ ہے نا, یہ دیکھنا اور لذت سے اس کو انجوائے کرنا, یہ شریعت نے اس ہی کو نپ دا ایول ان دا بڈ, اس کو شروع ہی میں ختم کر دیا گیا کہ نہ تم دیکھو نہ تمہارے دل میں اس کی چاہت اور آرزو آئے. تو نگاہوں کے حوالے سے یہ غد بطر کا معاملہ کہہ دیا گیا. لیکن یہ یاد رکھیے کہ خدا را جیسے اسلامی معاشرے میں یہ کہہ دیا گیا کہ اب مرد اپنی نگاہیں جھکا کے رکھیں گے, تو اس کا یہ تصور ہرگز اور نہ جواز نکلتا ہے کہ چلو جب مردوں کو کہہ دیا اپنی نگاہیں جھکا کے رکھیں اب عورتیں منہ کھول کے پھرتی رہیں, ایسا معاملہ نہیں ہے. اس میں سے ہرگز یہ جواز نہ نکالنے خواتین اسلام, اچھا انہوں نے تو غد بطر کر لیا اب ہم جیسے مرضی پھریں زلفے بکھیر کے یا چہرے کھول کے, یہ تصور نہیں ہے. یہ اس لیے کہا جا رہا ہے کہ اسلامی معاشرے کے اندر بھی ساری مسلمات مومنات نہیں ہوں گی, ارے بہت سی چہرے کھول کے اور بہت سی بے حیائی اور فحاشی کے عناصر پھر بھی ہوں گے. اس لیے مردوں کو کہا جا رہا ہے کہ تم اپنی نگاہیں جو ہے وہ جھکا لو. اور نگاہیں جھکانے کے حوالے سے یہ دیکھ لیجئے گا کہ جہاں دیکھنا ضروری ہے وہاں شریعت دیکھنے کی اجازت بھی دے دیتی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کچھ صحابہ کا تذکرہ آتا ہے نا کہ انہوں نے نکاح کا تذکرہ کیا کہ میں فلاں عورت سے نکاح کرنے کا خواہش مند ہوں, مشورہ دیجئے. تو آپ نے فوراً ہی پوچھا تھا کہ کیا تو نے اس کو دیکھ لیا ہے. انصاری خواتین کے حوالے سے کچھ صحابہ اکرام نے جب تذکرہ کیا تو آپ نے فرمایا کہ کیا تم نے اس کو دیکھ لیا ہے, کیونکہ انصار کی کچھ خواتین کی آنکھوں میں ایک عیب ہوتا ہے, کچھ خواتین میں وہ سکوئنٹ ہونے کا معاملہ تھا. تو آپ نے فرمایا تم دیکھ لو کیونکہ نکاح کے بعد یہ تمہاری باہمی موافقت کے لیے زیادہ بہتر ہے. تو جہاں دیکھنے دکھانے کی اجازت تھی وہاں شریعت نے دے دیا, لیکن باقی حالتوں میں غد بصر کا حکم دے کے ان چیزوں سے منع کرنے کا طریقہ بتا دیا. اور شریعت نے یہ بھی کہہ دیا کہ کسی مسلمان مرد اور کسی مسلمان عورت کے لیے جائز نہیں کہ وہ اس کی سطر پر نگاہ ڈالے. کسی کے سطر پر نگاہ ڈالنا, عورت کے سطر مختلف ریلیشن شپس میں آپ کو وضع کر چکی ہوں انشاءاللہ, جب ہم نے سورہ نساء میں بات کی تھی تو الحمدللہ ہم وہاں واضح کر چکے ہیں. لیکن آپ نے فرمایا کسی مسلمان مرد اور عورت پر یہ جائز نہیں کہ اس کی سطر پر نگاہ ڈالی جائے, یہاں تک کہ جب میت کو بھی غسل دیا جاتا ہے تو اس کی بھی سطر پر نگاہ کی اجازت نہیں. ایک موٹی دوبیز چادر غسل کرانے والا اوپر تان لیتا ہے تاکہ جسم جو ہے ڈائریکٹلی ہاتھ تھیلی ہاتھ پہ چڑھائی جاتی ہے تاکہ جسم ڈائریکٹلی مس اور ٹچ نہ کرے, اور اوپر چادر تانی جاتی ہے تاکہ جسم کے اوپر نگاہ نہ پڑے. ایک میت کے جسم اور اس کے سطر پر نگاہ ڈالنے سے روکنے کا کہاں, زندہ لوگ اپنے سطر کھول کے پھرتے ہیں اور دیکھنے والے ان سے محظوظ ہوتے ہیں. اللہ شریعت کی حدود کو اس معاشرے میں رائج کرنے میں ہمیں اپنا کردار ادا کرنے کی توفیق عطا فرما دے. اللہ نے کہا کہ تم اپنی نگاہوں کو بچا کے رکھو اور اپنی شرم گاہوں کی حفاظت کرو, یہ ان کے لیے زیادہ پاکیزہ طریقہ ہے, جو کچھ وہ کرتے ہیں اللہ اس سے باخبر ہے. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, مومن عورتوں سے بھی کہہ دو کہ وہ بھی اپنی نگاہیں بچا کے رکھا کریں. وہی حکم جو مردوں کو دیا جا رہا ہے وہی عورتوں کو دیا جا رہا ہے. دیکھو اگر تمہاری نگاہ کسی کے سطر پر پڑ گئی یا کسی ایسے نظارے پر, کسی ایسی فلم پر, کسی ایسے سین پر, کسی ایسی تصویر پر, یا کسی کے جسم کے ایسے حصے پر جو تمہارے لیے دیکھنا جائز نہیں ہے, تو تم بھی جھکا لو. وہ کیا آتا ہے نا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ کا کہ دو امہات المومنین آپ کے پاس تشریف فرمائے اور حضرت عبداللہ بن ام مکتوم جو نابینا صحابی تھے وہ تشریف لائے, تو آپ نے فرمایا کہ پردہ کر لو. انہوں نے فوراً کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہ نابینا ہے. تو آپ نے فرمایا وہ نابینا ہے, تم تو دیکھ رہی ہو. تو لہٰذا یہ اپنی نگاہوں کو بے وجہ کسی چیز کے اندر ملوث کر, کتنا ضبط نفس ہے اور کتنا کنٹرول ہے جو میری شریعت مجھے اور آپ کو سکھاتی ہے. ہاں شریعت ایک جلباب بھی دے گی, ایک پردے کا طریقہ بھی سکھائے گی, ایک نقاب بھی اڑائے گی, لیکن آپ نے بہت دفعہ لوگوں کو سنا ہوگا اور یہ دیکھیے بہت پردے والیاں, دیکھیے ہم نے بہت پردے والیاں, وہ سب سے زیادہ بے حیا اور سب سے زیادہ غلط کام. اگر وہ کر رہی ہیں
تو اس میں میرے دین کی تکمیل میں کوئی کمی نہیں ہے. میرا دین آپ دیکھیں گے نگاہ کا طریقہ, بولنے کا طریقہ, چلنے کا طریقہ, پوشیدہ زینتوں کا طریقہ, جلباب کا طریقہ, سب کچھ سکھائے گا. اگر عمل کرنے والا ایک حصے کو لے کے اپنے فائدے کے لیے یوز کر کے, اپنی اینٹیٹی کو چھپانے کے لیے استعمال کر کے غلط طریقے اور ذرائع اختیار کرے, تو اس میں دین کی تکمیل کے اوپر شک کرنا انتہائی نازیبا طریقہ ہے. دین کے احکامات مکمل ہیں, اگر افراد میں کمی موجود ہے تو میرا دین مکمل ہے. مومنوں, عورتوں سے کہہ دو کہ وہ اپنی نظریں بچا کر رکھا کریں اور اپنی شرم گاہوں کی حفاظت کیا کریں. اور کیا کریں؟ وَلَا يُبْدِينَ زِينَتَهُنَّ إِلَّا مَا ظَهَرَ مِنْهَا وَلْيَضْرِبْنَ بِخُمُرِهِنَّ عَلَى جُيُوبِهِنَّ. مومن عورتوں سے ایک ایڈیشنل حکم, کیونکہ ان کو اللہ نے حسین بنایا ہے, خوبصورت بنایا ہے, دنیا کی رونق بنایا ہے, وہ فتنہ ہے ان کا حسن, ان کو کہا جا رہا ہے کہ ایک تو وہ اپنی زینتیں ظاہر نہ کریں. ہاں, بجوز اس کے جو خود سے خود ظاہر ہو گئیں کہ انہوں تو چھپانے کی کوشش کی تھی, لیکن ایک چادر لی تھی, ہوا آئی, وہ چادر کا پلو اڑا, یا ان کے گود میں ایک بچہ تھا اور ان کے بچے نے تھوڑی دیر وہ چادر کا پلہ کھول دیا. ہاں, جو خود سے خود ظاہر ہو جائے, یا ویسے ہی اس کا قد کاٹ, اس کی اٹھان ایسی ہے کہ وہ ہزار اپنے آپ کو اوڑے گی, ڈھانپے گی, لیکن اس کی وہ اٹھان تو بہر کیف نظر آئے گی آئے گی, تو اس کا وقار, اس کی اٹھان جو ہے وہ اس کو چھپا نہیں پائے گی. تو لہٰذا ہاں, الا ما ظہر منہا, لیکن ویسے اپنی زینتوں کو چھپانے کا حد الامکان اہتمام کرو. اور کیا کرو؟ وَلْيَضْرِبْنَ بِخُمُرِهِنَّ عَلَى جُيُوبِهِنَّ. کہ مومن عورتوں کو یہ کہہ دو کہ وہ کیا کریں, یضربنا, وہ ڈال لیں. کس کو؟ بخمرهن, ان کے خمر. خمر کہتے ہیں ہیڈ ڈریس کو, سر کی اوڑھنی کو, سر کے دوپٹے کو, سر کی اوڑھنی کو, ہیڈ ڈریس کو, یا جسم کے ہمارے لباس کے اس حصے کو جس سے سر ڈھانپا جاتا ہے. وہ جو میں نے اس دن بات کی تھی نا, وہ جو ہمارے گاؤں میں ہوتی تھی چنی, جس کا میں نے کہا تھا کہ شیطان نے چھین لیا میری بچی کی, ہاں یہ وہی ہے چنی. وہ سر کا دوپٹہ, وہ سر کی اوڑھنی, وہ لباس کا حصہ جس کو سر ڈھانپنے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے, خمر اس کو کہتے ہیں, خمار اس کی جمع ہے. تو اللہ نے یہ کہا کہ یہ جو تمہارے سروں کی اوڑھنی آتی ہے, تمہارے لباس کا وہ حصہ تھا جس سے تم سر ڈھانپا کرتی تھی, اس کو اب کیا کرو؟ الا جیوبہن, ان کو اپنے جیوب پہ ڈال لیا کرو. آگے چلنے سے پہلے پہلی بات تو یہ دیکھیں کہ جو لوگ یہ کہتے ہیں, کہاں لکھا ہے قرآن میں کہ سر ڈھانپنا ضروری ہے, وہ بخمرهن کے ساتھ واضح ہو رہا. کوئی نہیں لکھا قرآن میں سر ڈھانپنا واضح. انزلناها وفرضناها خمرهن کہہ رہی ہے یہ صورت. ارے سر کی اوڑھنی بذات خود کیا بتا رہی ہے؟ یہ تو کہہ رہی ہے کہ وہ لباس کا حصہ جس سے تم پہلے سر کی اوڑھنیاں ڈھانپتی تھی, سر ڈھانپے رکھو اور اب مزید اس کو ایک نئے طریقے سے پہن لو, اور نئے طریقے سے اوڑھ کے اب اپنے سینوں کو بھی ڈھانپ لو. یہ تو آٹومیٹکلی انڈرسٹوڈ ہے کہ یہ خمر کیا کرے گا, تمہارے سروں کو ڈھانپے گا. یہ بالکل ایسے ہے کہ آپ یہ کہیں کہ اگر میں کسی کو کہوں یا آپ کو کوئی کہے کہ دیکھو وہ جو تمہارا کرتا ہے نا, اب اس کی بازو کو فل سلیوز کر لو, اور آپ کہیں کہ ہاں فل سلیوز کا حکم تو اس نے مجھے دیا تھا, لیکن سینے اور پیٹ کو کور کرنے کا تو اس نے نہیں کہا تھا. اور ایک کرتا اٹ سیلف امپلائز ٹو واٹ؟ جب اس نے کہہ دیا تھا کہ کرتے کی بازو فل سلیوز کر دو, تو اس کا کیا مطلب تھا؟ اس نے علیحدہ کرتے کے اندر پیٹ اور سینہ اور دائیں اور بائیں نہیں بتایا تھا, بیکاز اٹ واز آٹومیٹکلی انڈرسٹوڈ کہ کرتا میرے ٹرنک کو, میرے جسم کو ڈھانپتا ہے, اور میں ایڈیشنل حکم دے رہی ہوں کہ اپنے کرتے کی بازو اب فل کر لو. اسی طرح میرے رب نے کہا تھا کہ یہ جو تمہارے سروں کی اوڑھنیاں, ان کو اب اپنے جیوب پہ ڈال دو. سر کی فرضیت کے بارے میں کوئی شک نہیں ہے, سر کے حکم کے فرضیت کے بارے میں کوئی شک نہیں. اور میں مومن خواتین کو اور بچیوں کو آج واضح طور پر بتا دوں کہ یہ ہمارے سر کی اوڑھنی لباس و تقویٰ کے لباس کا وہ حصہ ہے جو ایک مسلمان عورت اپنے شوہر کے علاوہ اپنے محرم رشتہ دار مردوں کے اوپر بھی ڈھانپنے کے لیے اس کی فرضیت ہے. وہ جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت اسما بنت بکر سے فرمایا تھا کہ اسما کسی عورت کے لیے جائز نہیں کہ جب وہ بالغ ہو جائے تو
اس سے زیادہ آپ نے چار انگلیاں ہاتھ پر اور آپ نے چہرے پر کہا تھا, یہ محرم مردوں ہی کے لیے تو کہا جا رہا تھا. یہ باہر نکلنے کا طریقہ اور سلیقہ تو نہیں تھا کہ آپ اس کو بے نقاب کا تصور اور جواز بنا لیں. یہ تو ایک عورت کو گھر میں اپنا لباس اپنے محرم رشتوں, اپنے باپ, اپنے بھائی, اپنے بھانجے, ماموں, چچا, ان کے سامنے یہ طریقہ سکھایا جا رہا تھا. سر کی اوڑھنی ایک مسلمان عورت کے لیے لباس التقویٰ, وہ جو اس کا بیئر منیمم لباس تھا, ایک خاتون کے لیے اس کے محرم مرد رشتہ, صرف شوہر کے سامنے نہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک شخص, آپ کے پاس ایک پتلی ململ کی چادریں دو آئیں, آپ نے وہ دو چادریں ان صحابی کو دیں اور آپ نے کیا تاکید فرمائی تھی؟ آپ نے فرمایا تھا کہ ایک سے اپنا کرتا بنا لو اور دوسری اپنی بیوی کو دینا, وہ اس کی اوڑھنی بنا لے. اور پھر ساتھ ہی آپ نے فرمایا تھا, سن, اپنی بیوی کو کہنا یہ پتلی ہے, اس کے نیچے کچھ لگا لے. تو جو سروں کی اوڑھنیاں ہیں وہ بھی کیا ہوں گی, وہ بھی جیسے میں نے آپ کو لباس و تقویٰ کا حکم بتایا تھا کہ کیا ہوں گی, اتنا باریک نہیں ہوگا کہ جسم چھلکے اور اس میں سے بات نظر آئے اور نہ وہ چست ہوں گی. تو لہٰذا یہ سر کی اوڑھنی یہ تو لباس و تقویٰ کی ایک بیسک پرائمری, اس کی ایک شک ہے. اور یہ خواتین اسلام اپنے گھر میں, اس لیے تو مردوں کو, گھر کے بالغ مردوں کو کہا گیا کہ جب ماؤں بیٹیوں کے پاس جاتے ہو تو کہیں ان کی سر کی اوڑھنیاں نہ کھلی ہوں کام کاج کے چکر میں, ان کو خبر دے کے, اطلاع دے کے جاؤ. یہ وہ سر کی اوڑھنی ہے جو نہ پتلی ہوگی نہ باریک ہوگی, کہ وہ گھر کے محرم مردوں کے سامنے بھی ہوگی بے خمری ہننا. اب ایک مزید اس پہ سر کی اوڑھنی پہ حکم دیا جا رہا ہے کہ وہ کیا کریں گی, علی جیوب ہننا. اصل میں عربوں کی عورتوں کا طریقہ یہ تھا, آپ نے آج بھی دیکھا ہوگا کچھ گلف کی خواتین اور کچھ عرب سٹیٹس میں, آپ نے ابھی بھی یہ رجحان دیکھا ہوگا کہ وہ صرف ہیڈ ڈریسز پہنتی ہیں, اپنے سروں کو کور کر لیا جاتا ہے اور جیوب کو کھول دیا جاتا ہے. تو اللہ نے یہی کہا کہ یہ جو تم سروں کی اوڑھنی ہیں, وہ بدو عورتیں یہی کرتی تھیں کہ اپنے سروں کو کور کرتی تھیں اوڑھنی سے اور اس کو باندھ کے کام کاج کی وجہ سے اس اوڑھنی کو پیچھے پھینک دیتی تھی. ابھی بھی آپ نے دیکھا ہوگا کہ کچھ لوگ خواتین کام کرتے ہوئے یہ طریقہ اختیار کرتی ہیں. اللہ نے یہی کہا, یہ جو سروں کی اوڑھنیوں کو, یہ جو تم اپنی سر کی اوڑھنی کو پہلے پیچھے پھینکا کرتی تھی, اب اس کو پیچھے نہ پھینکا کرو, اس کو آگے لا کر اپنے جیوب پر ڈال لیا کرو. جیوب کس کو کہتے ہیں جی؟ جیوب کہتے ہیں سینے کا وہ حصہ جو اس کی گردن کے ساتھ جڑتا ہے. اچھا چلیں آپ کو یاد رکھانے کے لیے بتا دوں کہ جیوب کون سا ہوتا ہے, وہ جس کے اوپر خوبصورت سا ایک نیک لائن بنا کے اس کو ایکسپوز کرتے ہیں نا, پھر اس کے اوپر وہ لگاتے ہیں پائپنگ تاکہ وہ اچھی طرح سے نظر آئے, اور پھر اس کے اوپر ایک وہ ڈائمنڈ کا پینڈنٹ یا ایک پرلز کا پینڈنٹ سجاتے ہیں تاکہ وہ خوب طرح سے نظر آئے. یہ ہوتا ہے جیوب. اللہ نے فرمایا کہ جو تمہارے سر کی اوڑھنی ہے, وہ سر کی اوڑھنی کو اب نیچے بھی لے آؤ, پیچھے نہ پھینکو, اور اس کو اپنے جیوب سے ڈھام دو, وہ جو دلہن کا یہاں تک لایا جاتا ہے. ابا نے وہ سیٹ ہی بڑا مہنگا دیا, وہ ظاہر ہے ڈیزائنر ہے, وہ دکھانا تو ہے نا. پورے 2 گھنٹے لگا کے وہ دوپٹے کو سائیڈ پہ باندھا جاتا ہے تاکہ جیوب کا سیٹ نظر آئے. میرے رب نے کہا ہے یہ سر کی اوڑھنی جو ہے اس کو اپنے جیوب پہ ڈال لے. حکم خدا بندی ہے, فرض نہ ہا, اللہ نے فرض کر دیا کہ یہ سروں کی اوڑھنیوں کو اپنے گھروں کے اندر بھی اپنے سینوں پہ ڈال لیا کرو. اور پھر رب نے یہ بھی کہا, وَلَا يُبْدِينَ زِينَتَهُنَّ, بَادَال حَمْزَ بَدَا کہتے ہیں ظاہر کرنے کو. ٹو شو, ظاہر کرنا ہے کس چیز کو؟ لا ہے قرآن کا. لا کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ لام الف لا, ڈونٹ, یہ مت کرنا, ڈونٹ ہے قرآن کا. ارے وہی جو پیچھے شراب کے لیے آیا تھا, اجوئے کے لیے آیا تھا, خنزیر کے لیے آیا تھا, جھوٹ کے لیے آیا تھا, بتوں کے لیے آیا تھا, بھول گئی؟ لا, یہ کام نہ کرنا, جھوٹ نہ بولنا, چوری نہ کرنا, شراب نہ پینا, زنا نہ کرنا, ڈکیتی نہ کرنا, بتوں کو نہ پوجنا. ولا تشرک بہ شیئا, پڑا ہے نا لا, اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرنا, بتوں کو نہ پوجنا, ویسا ہی ہے لا. دیکھ لیں ویسا ہی ہے یا میں کچھ کہہ رہی ہوں؟ یہ نا نا یہاں سے نکلنے کے بعد کہیں اپنی انٹرپریٹیشن کر کے چلی گئی, آئی ہیں بڑا بول کے انٹرپریٹیشن کر. دیکھ لیں دیکھ لیں اچھی طرح. والا, ڈونٹ, یہ نہ کرنا. کیا؟ یبدینا زینتہن, مسلمان عورتوں کو کہہ دو کہ وہ اپنی زینتوں کا اظہار نہ کریں. زینت کس کو کہتے ہیں؟ زینہ, مزین کرنا, کسی چیز کو مزین کرتے ہیں. کیا کرتے ہیں؟
उसको खूबसूरत बनाते हैं, सजाते हैं, संवारते हैं, सिंगार करते हैं ताकि वो खूबसूरत हो जाए. ब्यूटिफिकेशन इज मुजयन करना, ऐसे ही है ना. तो अल्लाह कह रहे हैं कि देखो, और तो जो तुम्हारी जीनतें हैं, अब ये आयत पढ़ने के बाद क्या करना, जो जो जीनतें हैं, फिर एक सर्कल बताया जाएगा, उस सेट स्पेसिफिक सर्कल के बियॉन्ड अपनी जीनतों को डोंट एग्जिबिट योर जीनत बियॉन्ड दैट स्पेसिफाइड सर्कल. ये क्या है, बड़े बयन क्लियर कट हुक्म है, इसमें कोई कंफ्यूजन और इभाम तो है ही नहीं. मेरे रब ने पहले ही कह दिया था, ये बड़े वाजे क्लियर कट अहकाम है, तुम्हें इसलिए दिए जा रहे हैं ताकि शायद तुम नसीहत और याद दहानी कबूल करो. अल्लाह हमें नसीहत कबूल करने वालियां बना दे. जीनत क्या होगी, इसको समझेंगे तो पता चलेगा ना अल्लाह ने ला किस पे कहा है. जीनत हर वो चीज जो औरत को सजाएगी, संवारेगी, बनाएगी, खूबसूरत करेगी, उसके हुसन में इजाफा करेगी, वो जीनत है ना. अरे बताएं जीनत क्या है, क्यों ऐसे बैठे हैं मेरे साथ, जरा इंटरेक्ट तो करें ना, बाहर जाके पता नहीं क्या क्या कुछ करेंगे. जीनत किसको कहते हैं, जीनत औरत की जीनत क्या होगी, जो उसके हुसन में इजाफा करेगी, उसको बनाएगी, संवारेगी, सिंगार करेगी और नेट एंड ऑफ द डे उसके खूबसूरत, उसके हुसन में इजाफा करके उसको पहले से ज्यादा खूबसूरत कर देगी, वो जीनत है. आप मानती हैं कि नहीं, कौन नहीं मानता, कोई नहीं मानता तो हाथ खड़े कर दे, हम अपनी डेफिनेशन चेंज कर लेते, पर डिफाइन करेंगे तो आगे चलेंगे ना. अगर कोई शक है किसी को, बच्चियों को, मेरी बहनों को शक है ये जीनत नहीं है, everybody agrees to my definition. क्या, it is a dictionary की definition. जीनत औरत की हर वो चीज होगी जो औरत के हुसन में इजाफा करेगी, उसको बनाएगी, संजारेगी, संवारेगी और जैसी वो थी उससे पहले ज्यादा खूबसूरत कर देगी, उसकी जीनत है. अल्लाह ने कहा है जो जो चीज तुम्हें ब्यूटिफाई करती है, तुम्हारे हुसन में इजाफा करती है, आइंदा से उसको उस स्पेसिफाइड सर्कल के बियॉन्ड जाहिर ना करना. क्या क्या है औरतों की जीनतें, उस पर ला लगाते जाइए. मैं सर से पांव तक जाया करती हूँ ताकि कहानी जरा आसान हो जाए, और मैं हमेशा ऐसे ही करती हूँ ताकि कुछ मिस ना हो जाए ना. बाल औरत की जीनत है, बाल औरत की अरे या यूं करें, या यूं करें, कुछ तो करें ना, यूं करें फिर अगर नहीं कहती तो. अच्छा यूं करें फिर मैं आपको आगे चलाती हूँ. नहीं है जीनत, हाँ जीनत है. अरे ना हो, जितने शैम्पूज, जितने कंडीशनर्स वो बाहर से इंपोर्टेड आते हैं, फिर उसके बाद वो पर्मिंगे होती हैं, फिर डाइंगे होती हैं, फिर स्ट्रीकिंगे होती हैं, फिर स्ट्रेटनिंगे होती हैं, फिर आयरनिंगे होती हैं, फिर इतने इतने हजारों में जाके वो कट्स होते हैं. वो क्यों आते हैं, ताकि इधर उधर घूमेंगे जुल्फे और मुझे हसीन बनाए, और क्या होता है. घर में तो ये जूड़ियां बन के बंधी रहती हैं और फिर उसके बाद ये जुल्फें बाहर लहराती हैं, क्योंकि ये उसके हुस्न में इजाफा है. वाला ये जुल्फें ना दिखाना किसी के सामने, ये सर्कल तुम्हें समझा दिया गया, महरमों के सामने तो तुम्हारे सर की ओढ़नी भी रहेगी, लेकिन तुम इस सर्कल के बियॉन्ड अपनी जीनत को नहीं दिखाओगी. अच्छा आगे चले, मेकअप, कॉस्मेटोलॉजी, स्किन मेकअप, फाउंडेशन, आई मेकअप, लिपस्टिक्स, ये सारे तुम्हारे कॉस्मेटिक्स. अरे मेरे तो दीवार की रोगन मेरी दीवार को खूबसूरत बना देती है, चेहरे का रोगन उसको कैसे खूबसूरत नहीं बनाएगा. ये सारे के सारे मेकअप्स, ये सारे के सारे तुम्हारे बनाओ सिंगार के कॉस्मेटिक्स के तरीके, वाला ये अपना मेकअप वाला चेहरा तुम उस सर्कल के बियॉन्ड किसी को नहीं दिखा सकती. जेवरात, जेवरात एक औरत के हुसन में इजाफा करते हैं, ये झूमर, ये टिक्के, ये पेंडेंट्स, ये चेने, ये सब कुछ वाला एक औरत के हुसन में इजाफा, ये सब कुछ करते हैं, दीवारों को खूबसूरत बनाते हैं, चीजें लटका लटका के. जो खातून के साथ जेवरात बनते हैं वो तो खूबसूरत करेंगे उसको, जो भी जेवर है, वो झूमर है, वो टिक्का है, वो तुम्हारी अंगूठी है, वो तुम्हारे गले का हार है, तुम्हारी जो भी है, अपने इन जेवरात, अपनी इन जीनतों को अपने उस सर्कल के बियॉन्ड. सर्कल भी अभी कुरान समझा देगा, पहले समझ तो लें क्या दिखाना नहीं है, पहले चीजें समझें फिर सर्कल समझिएगा. अच्छा लिबास क्या है, अभी तो हमने कहा जुल्फें, फिर हमने कहा मेकअप, फिर हमने कहा जेवर, अब अगली चीज क्या, क्या मेरा और आपका लिबास हमारी जीनत है, क्या लिबास मेरे हुसन में इजाफा करता है, लिबास की वजह से मैं पहले से ज्यादा खूबसूरत लगती हूँ, आप लगती हैं. अरे बोले ना, क्यों डर गई, बोल के लब आजाद है तेरे. बोले हाँ जी, नहीं है तो नहीं भी कह दे, मैं कुछ नहीं कहूंगी,
لباس مجھے خوبصورت بناتا ہے آپ کو خوبصورت بناتا ہے اگر بناتا نہ ہوتا خوبصورت تو جتنا مال جتنا وقت جتنی صلاحیتیں عورتیں اس پر خرچ کرتی ہیں نہ کبھی بھی نہ کرتی اگر عورت کے حسن میں اس کا لباس خوبصورتی کا اضافہ نہ بن رہا ہوتا تو جیسی مسی بن کے وہ گھر بیٹھی ہوتی نا بدرنگے جوڑے پہن کے وہ ویسی چلی جاتی باہر وہ جیسے استری کرتی ہے اور جیسے میچنگ کرتی ہے اور جیسے جوڑوں کے پاپڑ بیلتی ہے کیونکہ اس کو حسین بناتا ہے خوبصورت لگنا اس کی فطری خواہش ہے اس کا لباس اس کو خوبصورت بناتا ہے اور میں آپ کو بتاؤں یہ لباس ہی بلکہ سب سے زیادہ خوبصورت بناتا ہے اور لباس ہی کو آج بہت سی پردہ کرنے والیاں سر بھی ڈھانپ لیتی ہیں چھوٹے چھوٹے سکارف بھی لے لیتی ہیں لیکن لباس کھلا فٹڈ ٹرانسپیرنٹ پہن کے جگ مگ کرتے ہوئے جوڑے پہن کے یہ سمجھ رہی ہوتی ہیں کہ ہم پردہ کر بیٹھے ہیں یاد رکھیے گا یہ لباس ایک عورت کا سب سے بڑی زینت کا ذریعہ ہے اس کے حسن میں اضافہ کرنے کا سب سے بڑا ذریعہ اس کا لباس ہے نہیں ہے اگر نہیں ہے نا باہر جا کے نہ کہیے گا یہاں کہہ دیں اگر آپ نے نہیں کہنا ہے تو ہاں جی یہاں کہہ دیں نا حق و باطل کی بات ہو رہی ہے نکھر کے آ جائے سامنے تاکہ میں بھی پھر جواب دینے کے قابل تو نہ کھڑی کرے مجھے کٹہرے میں کہ آپ غلط کہہ رہی ہیں تاکہ میں درستی کرنے کے قابل ہو جاؤں شاید اچھا جس نے باہر جا کے کہنا ہے اس کے لیے پھر میں سوچنے کا ایک پوائنٹ بتا دوں کہ اگر لباس زینت نہیں ہے اور لباس میرے حسن کا اضافہ نہیں بنتا تو پھر آپ میں سے بچیوں میں سے جو دلہن بنے گی یا ماؤں کے جن کی بیٹی دلہن بنے گی پھر ان کو مشورہ میرا یہی ہے لباس تو زینت نہیں ہے وہ تو خوبصورتی میں اضافہ بالکل کوئی نہیں کرتا اس کو تو کور کرنے کی ضرورت نہیں ہے بیٹی جب دلہن بنے گی اس کو پارلر سے تیار بھی کر لیجیے گا اس کے بال بھی تیار کر لیجیے گا اس کو زیور بھی پہنا دیجیے گا پر وہ جو اس نے صبح سے کرتی پہنی ہوئی تھی نا وہی پہنا کے اس کو اسٹیج پہ بٹھا دیجیے گا لباس تو اس کی زینت ہی نہیں ہے کیوں کیوں وہ دس دس لاکھ اور آٹھ آٹھ لاکھ کا ڈیزائنر جوڑا ابا کی جیب اجاڑ کے بناتی ہیں کیونکہ وہ جوڑا جتنا حسین بنائے گا اس دلہن کو اتنا اور کوئی چیز نہیں بنائے گی لباس زینت ہے اللہ نے کہا یہ تو تمہارے لباسوں کی زینت ہے اس کو بھی اب ظاہر نہ کرنا اور اللہ کے بندو اس زینت کو جس لباس سے چھپانے لگو گی اس اوپر والی جلباب کو بھی مزین نہ کر لینا آج لباس کی زینت کو چھپانے کے لیے جو جلباب پہنی جاتی ہے وہ اصل لباس سے زیادہ خوبصورت بنا دی جاتی ہے پندرہ پندرہ بیس بیس ہزار کے تو ابائے میں نے دیکھے شینٹلے کے ابائے اور پھر اس کے اوپر ڈائمونٹیز ارے کیا وہ زینت چھپائی جب تو نے اوپر والا نیچے والے سے زیادہ خوبصورت بنا لیا اپنے حجاب اور اپنے ابایوں کے اندر بھی زینت سے پرہیز کرنا ہے سادہ یہ میرا اوپر والا لباس ہی اگر چست ہو گیا یہ میرے چھپانے والا طریقہ بھی اگر میری زینت کو جس نے چھپانا تھا اگر وہ باریک ہو گیا اور اگر میرے اوپر زینت چھپانے والا لباس ہی چست ہو گیا اور یہ ہی مزین ہو گیا تو خاک ہوئی حجاب کا تصور اور شیطان یہ بھی سکھا دیتے ہیں ہم یہ مزین ابائے اس لیے لاتے ہیں کہ آج یوتھ کو ٹیمپٹ کریں گے ٹیمپٹ نہیں کر رہے آپ کنفیوز کر رہے ہیں آپ اصل احکامات کو منگل کر رہے ہیں چھوڑ دیجئے یہ خلط ملت کرنا سب کچھ سیدھا کلیئر کٹ دو ٹوک اللہ نے کہہ دیا یہ سیدھے کلیئر کٹ کس کو ٹریپ کر رہے ہیں ہم کسی کو ٹریپ نہیں کر رہے شیطان ہمیں ٹریپ کرتا ہے جب ہم یہ میٹھا دین پریزنٹ کرتے میرے جسم کا سب سے زیادہ خوبصورت حصہ کون سا ہے میرے جسم کا سب سے زیادہ خوبصورت حصہ کون سا ہے جس کو دیکھ کے میں بہو چنتی ہوں جس کو دیکھ کے میں بھابھی چنتی ہوں میں نے تو اپنی بہو چنتے وقت اس کے ہاتھ پاؤں نہیں اس کا چہرہ ہی دیکھا تھا آپ نے شاید ہاتھ دیکھے ہوں گے سب سے خوبصورت سب سے زیادہ مزین حصہ اس کا چہرہ ہے ولا یبدین زینتہن نہ جو زینتیں لیبل ہو گئیں تمہاری زلفوں کی تمہارے چہرے کی تمہارے میک اپ کی تمہارے زیورات کی اور یہ تمہارے مزین لباس کی اس کو ظاہر نہ کرنا کس کے بیونڈ آگے چلیں سمجھ آ گیا چلیں اب آگے چلیں اللہ نے کہا کہ یہ جو ساری زینتیں تم نے کلیئرفائی کر لیں گے تمہاری زینتیں کون سی ہیں ان کو کیا کرنا اپنے بناؤ سنگھار ظاہر نہ کرنا مگر ان لوگوں کے سامنے جو شوہر باپ شوہروں کے باپ اپنے بیٹے شوہروں کے بیٹے بھائی بھابھیوں کے بھائیوں کے بیٹے بہنوں کے بیٹے اپنی میل جول کی عورتیں پہلے وہ مردوں کے ساتھ محرم رشتے جو میں نے سورہ نساء میں آپ کو بتائے تھے تین کیٹیگریز کے حوالے سے یہ رشتے حرام ہیں یہ زینت کا اظہار کس کے سامنے کرنا ہے جو ان
21 rishton mein se abdi hurmat ke rishte the jinke andar no set of conditions nikah ki ijazat hai saat nasab se saat razat se aur do susrali shohar ka baap aur shohar ka beta baki ke 5 susrali rishton ke samne bhi zinat ka izhar isliye nahi ho sakta kyunki unke sath arzi hukmat hai unke sath arzi hurmat hai abdi hurmat nahi hai fitne ka imkan hai tum apni zinat ka izhar ya nasab ya razat ya ye pehle do susrali rishton ke sath karogi in 7 rishton ke aage tumhe apni zinat ke izhar ki ijazat maujood hai aur tumhare meljol ki auratein Muslim عورتوں کے سامنے اپنی زینتوں کا اظہار کر سکتی ہیں لیکن non-Muslims عورتوں کے سامنے بھی نہیں non-Muslim عورتوں کے سامنے ایک مسلمان عورت نہ زینت کا اظہار کر سکتی ہے اور نہ ہی اپنا ستر کھول سکتی ہے سید احمد خان کا وہ جب ان کو نائٹہڈ ان کو سر کا خطاب دیا گیا تھا تو اس وقت انگریزوں نے بلایا سر سید احمد خان کو اور ساتھ ان کی اہلیہ کو بھی بلا لیا اور سر سید احمد خان بڑے دو ٹوک حالانکہ بڑے ماڈریٹ اسلام کا تصور دینے والے ہیں اپنی بیوی کو ساتھ نہیں لے کے گئے تو جو وائس روئے تھا گورنر جنرل تھا اس نے پوچھا کہ سر سید صاحب آپ اپنی بیوی کو نہیں لائے ہم نے تو بلایا تھا ہماری تو خواتین کا بندوبست تھا سید احمد خان نے کہا کہ اصل بات یہ کہ ہماری خواتین نہ پردہ کرتی ہیں تو انہوں نے کہا کہ اچھا پردہ کرتی ہیں تو ہم عورتوں کا بندوبست علیحدہ کر دیتے آپ ہمیں پہلے بتاتے سید احمد خان نے فرمایا کہ دیکھیں اصل بات یہ کہ ہماری خواتین کا آپ کی خواتین سے بھی پردہ ہے تو آپ نے کیا پردہ اور کیا پردے کا انتظام کرنا تھا تو لہٰذا یہ زینتوں کا اظہار تم کس کے سامنے کرو گے جو تمہاری مسلمان میل جول کی عورتیں اپنے مملوک اور وہ تمہارے زیر دست مرد جو کسی قسم کی غرض نہیں رکھتے اور وہ بچے جو بھی پوشیدہ باتوں سے نہیں واقف ہوئے اور نہ ہوئے ہیں گویا چھوٹے نابالغ بیٹے یا نابالغ جو اپنے بھانجے بھتیجے وغیرہ ہیں جو بھی بالغ نہیں ہوئے ہیں اور بلوغ تک نہیں پہنچے اور خواتین کے ان مسائل اور پوشیدہ باتوں سے بھی واقف نہیں ہوئے ہیں ان کے سامنے بھی زینتوں کے اظہار کی اجازت ہے اور یہاں پہ ایک چیز اور بھی کہی جا رہی ہے کون سے لوگ اوتابعین تمہارے ماتحت کچھ خادم یہ کون سے لوگ ہیں اس سے مراد اگر ہم تفسیر میں ابن عباس قتادہ مجاہد ابن زید جیسے بہت ہی بڑے بڑے مفسرین قرآن دیکھیں کہ اس سے مراد اوت تابعین سے مراد کیا ہے اس سے مراد حدیث ہمیں بتاتی ہے اور تفسیر ہمیں بتاتی کہ سیدھا سادہ بدھو مغفل سا کوئی بڑھا کوئی ضعیف سا بابا جو گھر میں صرف روٹی لینے کیلئے کوئی آبلہ جو ایسے بیٹھا ہوا اس سے مراد خدا را گھر میں وہ جوان جہان توانا ڈرائیور کک بٹلر ویٹر اس کا جواز نہیں ہے آپ نے کس سے کہا کہانیاں سن نہیں رکھے کہ یہ میڈ سرونٹس آ کے گھروں کے اندر کیا کرتے ہیں اخباریں بھری پڑی ہیں ان قصوں کے ساتھ تو لہٰذا اس سے مراد وہ میل سرونٹس نہیں لیے جا سکتے لیکن اس سے مراد صرف مجاہد اور قتادہ تو بہت ہی خوبصورت کہتے ہیں کہ وہ آبلہ جو گھر میں پڑھا رہتا ہے سیدھا سادہ بدھو سا مغفل سا کوئی بڑی عمر کا شخص ہے وہ بچارہ صرف روٹی چاہتا ہے اور گھر کی عورتوں میں اور کسی معاملے میں ان کو کوئی دلچسپی نہیں ایسا شخص جس کا کوئی دنیا کے ساتھ عورتوں کے ساتھ کوئی ایسا انٹرسٹ نہیں ہے اور گھر کے مردوں کے روپ تلے یہ وہ شخص ہے میل سرونٹس کا جواز نہیں ہے اور پھر ینگ بچے میرا رب اور میرے رب کی احکامات میں بڑا اعتدال بھی ہے بڑی حکمت بھی ہے اور اپنی مخلوق کے جذبات کا خیال اور احترام بھی اللہ نے پیچھے کہہ دیا تھا من حرم زینت اللہ التی اخرج العبادی بتاؤ زینت کو کون حرام کرتا ہے عورتوں کی فطرت میں اللہ نے سجنے بجنے کا مزین ہونے کا خوبصورت ہونے کا شوق کر فطرت میں ڈال دی پھر اللہ نے وہ ساری چیزیں ارد گرد اس کے لیے زمین آسمان میں فراہم کر دی اور پھر میرے رب نے ابھی کتنا بڑا سا سائیکل اس کو دے دیا ایک پورے کا پورا سرکل اس کو دے دیا اس سرکل کے اندر تم پہنو اوڑو زینتیں سنگھار کرو اور یہ سرکل کیا ہے تمہاری میل جول کی مسلمان عورتیں ان کے سامنے کرو جو تم کرنا چاہتے ہو تم پہننا چاہتے ہو تم موڑنا چاہتے ہو تم بننا چاہتے ہو سنورنا چاہتے ہو سنگھار کرنا چاہتے ہو جو چاہتے ہو کرو اور پھر یہ تمہارے ارد گرد کے وہ سات سات رشتے محرم رشتے یہ وہ رشتے اور میں آپ کو بتاؤں کہ یہ وہ سارے سات رشتے ہیں جن کے لیے جن کے حوالے سے ایک خاتون کو یہ ڈیزائر ہو سکتی ہے کہ میں ان کے سامنے اچھی لگوں یا ان کے اندر ان کے دلوں میں ان کے ذہنوں میں میرے بارے میں اچھی رائے ہو کہ یہ سمارٹ ہے یہ ریفائنڈ ہے یہ پالشڈ ہے یہ اچھی لگتی ہے ماموں چچا بھانجا بھتیجا میرا بھائی یہ دائرہ جس کے اندر ایک میری فطری خواہش ہوگی اور میرے لیے اہم ہوگا وہ دائرہ مردوں میں سے بھی میرے رب نے حلال کر دیا
اتنا وسیع دائرہ مومن عورتوں کا میرے لیے وسیع کر دیا وہ چھوٹے سے بچے جن کے لیے پریکٹیکلی پوسیبل ہی نہیں تھا میرے لیے پردہ کرنا وہاں پہ میری شریعت نے حجال کر دیا اور کہا مردوں کے لیے یہ سات رشتوں کا دائرہ ہے اس کے بیانڈ it should just not be important for you اس سرکل کے بیانڈ After why the hell should I bother کہ ایک چوکیدار ایک چپڑاسی ایک پھل والا ایک دکاندار ایک گوشت فروش کسی عورت کے حسن کے بارے میں متاثر ہو روب رکھے وہ یہ رائے رکھے کہ یہ بڑی سمارٹ ہے یہ ریفائنڈ ہے یہ پالشڈ ہے کوئی ضرورت ہی نہیں اس سرکل کو امپریس کرنے کی جس کے اندر خواہش ہونی تھی وہ سرکل میرے رب نے میرے لیے جائز کر دیا اور اس سرکل کے بیانڈ جس کو مروب کرنا جس کی رائے میرے لیے اہمیت نہیں رکھتی تھی اس میں مجھے لا لگا کے کہہ دیا بلکہ وہ سرکل جس میں میرے حسن کا اظہار میرے لیے مفید نہیں الٹا نقصان دیتا میرے حکیم رب نے مجھے اس میں اپنے زینت کے اظہار پر لا کے دیا یہ معاشرہ درندوں کا معاشرہ ہے تو بڑی حسین ہے بڑی نازک ہے بڑی کمزور ہے میری بہترین مخلوق ہے میں تیری حفاظت چاہتا ہوں جس سرکل میں تو محفوظ ہے جس سرکل میں تیرے لیے زینت کا ظاہر کرنا تیری فطری خواہش ہے وہاں پہ تو کر لے لیکن اس کے بیانڈ تیرے لیے فائدہ کوئی نہیں الٹا نقصان ہے امت کی عورتوں کو سکھا دیا گیا گھر کی رانیاں بنو گھر کے چراغ بنو محفل کا چراغ نہ بنو اپنے شوہر کی دلہن بنو مولانا مودودی رحم اللہ کہتے ہیں معاشرے کی دلہن نہ بنو یہ طریقہ سکھا دیا گیا اپنے حسن اپنی زینتوں کو اس دائرہ کار کے اندر محفوظ رکھو وَلَا يَذْرِبْنَا بِعَرْجُلِهِنَّا اور دیکھو جب گھروں سے نکلو گی زینتیں ہی نہ صرف چھپا کے نکلنا اب شریعت مجھے چلنے کا طریقہ بھی سکھا رہی شریعت چلنے کا طریقہ بھی سکھا رہی ہے کان کر لیں وہ سارے لوگ جو کہتے ہیں بڑی دیکھی ہم نے پردے والیاں ارے وہ پردے والیاں کمی کر رہی ہیں میرا دین تو مجھے نگاہیں ضبط کرنے بات کا طریقہ سکھاتا ہے چلنے کا طریقہ سکھاتا ہے دین تو پورا کوڈ آف لائف فراہم کرتا ہے ایک عورت کو اللہ نے کہا کہ جب انہیں گھروں سے نکلو گی تو پاؤں پٹک پٹک کے نہ نکلنا ہاں یعنی ایسے پاؤں پٹک کے ایسی آوازیں نکال کے ایسے شور شرابے کر کے کہ لوگوں کو اپنی طرف متوجہ کرنے اور مائل کرنے کے لیے یہاں تک کہ جو تمہاری جھنکار اور تمہاری پائلوں کی آوازیں ہوں گی اس سے بھی کسی کو اپنی طرف متوجہ نہ کرنا ویسے بھی یاد رکھئے گا مومنات کے چال ڈھال کا طریقہ بھی متوازن اور شائستہ خواتین کا طریقہ ہونا چاہیے اس کے اندر بھی غیر شائستہ اور اس کے اندر بھی بدکاروں کی سی اور متکبروں کی طرح کی چال ایک مسلمان عورت کی چال نہیں ہوگی جو بذات خود ہی دعوت دینے والی ہو اور پھر کیا کرو ما یخفین من زینتہن وہ جو تمہاری کچھ چھپی ہوئی زینتیں ہیں جو کچھ تمہاری پوشیدہ زینتیں ہیں ان کو بھی چھپا لو یہ پوشیدہ زینتوں میں کیا آئے گا ہمیں حدیث سے پتا چلتا ہے خوشبو خوشبو ایک عورت کی پوشیدہ زینت ہے حدیث کے واقعات موجود ہیں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ انہوں نے مسجد سے ایک عورت کو واپس آتے ہوئے دیکھا جس نے خوشبو لگا رکھی تھی حضرت ابو ہریرہ نے اس خاتون کو مخاطب کر کے کہا ہے خدائے جبار کی بندی کیا تم مسجد سے آ رہی ہے اب حضرت ابو ہریرہ نے فرمایا کیا میں تجھے اپنے محبوب ابو القاسم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بات نہ بتا دوں کہ انہوں نے کہا تھا کہ جو عورت مسجد خوشبو لگا کے جائے گی اس کی نماز اس وقت تک قبول نہیں ہوگی جب تک وہ گھر جا کے غسل جنابت نہ کر لے اس مسجد نبوی اس ماحول میں اس مدینہ کی خواتین اس انوائرمنٹ جب صحابہ کا طریقہ یہ تھا اس میں کہا گیا آج کی گلیاں کوچے کیفیز پبز یونیورسٹیز بازار کیا اس میں خوشبو کا تصور موجود ہے یا ہو سکتا ہے یہ خوشبو ایسے لگانی کہ خاتون بعد میں آ رہی ہے اور خوشبو اس کی پہلے آ رہی ہے خوشبو بتا رہی ہے کہ وہ آ رہی ہے یہ وہ خوشبو کی لپیٹیں آگے بھی جا رہی ہیں اور پیچھے بھی جا رہی ہیں اور اس کی پہچان کا ذریعہ اور دعوت کا ذریعہ بن رہی ہیں حدیث کے الفاظ آتے ہیں ابو داؤد و نسائی کی حدیث ہے کہ جو عورت عطر یعنی خوشبو لگا کے وہ جو سپریڈنگ فریگرنس یاد رکھئے گا یہ جو ڈیوڈرنٹس وغیرہ ہیں جس کی سمیل اور اروما ہمارے جسم ہمارے لباس سے باہر نہیں نکلتا وہ اس کے اندر شامل نہیں ہے لیکن وہ جو سپریڈنگ فریگرنس جس کا اروما جس کی سمیل باہر نکلتی ہے جو عورت عطر لگا کر راستے سے گزرتی ہے تاکہ لوگ اس کی خوشبو سے لطف اندوز ہوں تو وہ ایسی اور ایسی ہے اور راوی کہتے ہیں آپ نے بہت سخت الفاظ استعمال کیے اللہ نے یہ سارے زینتوں کے احکامات اور غدے بفر کے احکامات دینے کے بعد کہا توبو الاللہ جمیعا تم سب کے سب
تم سے ان معاملات میں اپنے نگاہوں کے ضبط میں جو تم دیکھتے رہے جو تم آنکھوں سے چاٹتے رہے جو تم ویژولائز کرتے رہے جو تم سوچتے رہے جو تم پہنتے اوڑھتے رہے جو تمہاری اوڑھنیوں میں کمی آئی جو تمہارے جیوبوں میں کمی آئی جو تمہاری زینتوں کے اظہار میں کمی آئی توبو اللہ جمیع سب کے سب اللہ کی طرف استغفار کرو ایوہ المؤمنون لعلکم تفلحون ایمان لانے والوں اللہ کو مانتے ہو اللہ کی بھی تو مانو اللہ کو مانتے ہو اللہ کی ماننے والوں سب کے سب مل کر اجتماعی سطح پر تم اپنے معاشرے کے اندر بے حیائیاں دیکھ رہے ہو تم معاشرے کے اندر بدکرداریاں زناکاریاں پھوٹتی بھی دیکھ رہے ہو مل کر اگر چاہتے ہو کہ ان تمام چیزوں کا خاتمہ ہو جائے تو مل کر اللہ سبحانہ تعالیٰ سے استغفار کرو اور توبہ کرو اللہ سبحانہ تعالیٰ یا ارحم الراحمین تیرا کرم ہے کہ تو ہمیں قرآن سنانے کیلئے آسانیاں فرما رہے اللہ ہر رمضان مل کر بیٹھ کر جمع ہو کر قرآن سننے سیکھنے سکھانے کی توفیق تو عطا فرما دیتا ہے اللہ سینہ کھول دے اللہ یہ احکامات سمجھنے کی توفیق عطا فرما دے یا ارحم الراحمین اپنی لاعلمی کے دور میں قرآن کی دوری کے دور میں ہم سے جو کمیاں ہوئی ان کو درگزر فرما دینا اللہ اگر ہم میں سے کچھ نے ضد کی ہے ڈھٹائی کی ہے تو اللہ ان ضدوں اور ڈھٹائیوں سے باز آنے کی توفیق عطا فرما دینا اللہ سبحانہ تعالیٰ اگر کچھ تکبری دلوں میں شیطان نے ڈال دیا ہے اپنے نظام کو اس نظام کے مقابلے میں بہتر سمجھنے کا خیال اور ارادہ ہی اس دشمن نے ڈال دیا ہے تو اللہ تکبر کو بھی نکالنا آسان بنا دے اللہ اگر کچھ لوگوں نے اب انا کا معاملہ بنا لیا ہے تو اللہ انانیت سے بچنے کی توفیق عطا فرما دے اللہ اس دنیا کی شہرت اس کی نام وری اگر کسی کی گردن کا توک بن رہی ہے تو اللہ اس جھوٹی عارضی دنیا کی عارضی شہرتوں اور ناموریوں کے چکر میں یا یہاں کی بدنامیوں کے چکر سے بچ کر اپنی اطاعت کی توفیق عطا فرما دے اللہ سبحانہ تعالیٰ کمیوں کوتاہیوں سے درگزر فرما اللہ اگر ہم سے جو کمیاں کوتاہیاں ہوئیں ان کو معاف کر دے فِرْ وَرْحَمْ وَانْتَ خَيْرُ الرَّاحِمِينَ اللہ سب درگزر بھی کر دے اور اللہ جو ہم تجھ سے اصلاح کی جو وعدہ کرتے ہیں اللہ ہمیں وعدوں کی توفیق عطا فرما دے اصلاح کر کے اپنی پسند کے احکامات اور لباس کو اپنانے کی توفیق عطا فرما دے اللہ اصلاح میں ہمارا معاون بھی بن جانا ہمارا محافظ بھی بن جانا اب اس راستے کی رکاوٹوں کو دور بھی فرما دینا اور اللہ اب ہمیں وہ ایمان عطا فرما دے وَلَا يَخَافُونَ لَوْمَةَ لَائِمَ اللَّهِ کسی ملامت والے کی ملامت کے بغیر فکر کی اب ان احکامات کو ماننے والے بن جائیں ہمیں فلاح دنیا اور آخرت کی عطا فرما دے اللہم اجعلنی من التوابین واجعلنی من المتطہرین ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم میں آپ کو یہ بھی بتاتی چلوں کہ شریعت نے مرد و زن کے اختلاط کو ناپسند بھی کیا ہے حدیث کے احکامات واضح طور پر موجود ہیں کہ آپ نے فرمایا کہ جن عورتوں کے شوہر پاس نہ ہو ان کے پاس نہ بیٹھو کیوں کیونکہ شیطان تمہارے جسم میں خون کی طرح گردش کر رہا ہے اسی طرح مرد و زن کے اختلاط اور عورتوں کے غیر محرم مردوں کے ساتھ بیٹھنے کے حوالے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کوئی عورت کسی غیر محرم کے ساتھ اپنے شوہر یا محرم کے علاوہ نہ بیٹھے کیونکہ اس وقت تیسرا شیطان ہوتا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا کہ کوئی مرد کسی عورت سے خلوت میں تنہائی میں نہ ملے اور کوئی عورت اپنے محرم کے بغیر سفر نہ کرے محرم اور غیر محرم کے حوالے سے یہ امتیاز بھی سکھا دیا گیا کہ غیر محرم کے جسم کے ساتھ جسم کا مس کرنا ٹچ کرنا چھونا کتنا ناپسند ہے یاد رکھئے گا بازاروں گلیوں کوچوں جابز آج جو بے ساختہ طریقے سے سکولوں کالجوں یونیورسٹیوں میں ہاتھوں میں ہاتھ ڈال دیے جاتے ہیں حدیث کے الفاظ آتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عورتوں کو مخاطب ہو کہ تیرا جسم تو کسی کیچڑ میں لتھڑے ہوئے خنزیر سے جا ٹکرائے تیرے لیے زیادہ پسندیدہ ہے اس کی بنسبت کہ تیرا جسم کسی غیر محرم کے جسم کے ساتھ مس ہو جائے اللہ ہمیں ترجیحات درست کرنے اپنی اصلاح کرنے کی توفیق عطا فرما دے تم میں سے جو لوگ مجرد ہیں اور تمہارے لونڈی غلاموں میں سے جو صالح ہیں ان کے نکاح کر دو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اب معاشرے کے اندر نکاح
کو ترویج دی یہ بھی معاشرے کے اندر بے حیائی کو روکنے کا ایک طریقہ نکاح کی ترویج حدیث کے الفاظ موجود ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نکاح میری سنت ہے اور جو میری سنت سے بے رغبتی کرے گا لیس منا وہ ہم میں سے نہیں آپ نے حضرت علی کو تاکید فرما دی علی تین کاموں میں دیر نہ کرنا فرض نماز کی ادائیگی میں جب اس کا وقت آ جائے میت کے دفن کرنے میں جب جنازہ تیار ہو جائے اور تیسرا لڑکی کے نکاح میں جب کف یعنی برابری کا رشتہ مل جائے اور حدیث نے وارن کر دیا والدین کو کہ جب ایک والد کی لڑکی بالغ ہو جائے اور وہ اس کا نکاح نہ کرے اور وہ بچی بدکاری کا ارتکاب کرے تو اس کا گناہ والد کی طرف بھی منتقل ہوتا ہے گویا اگر ان کی حفاظت ان کی عزت ان کی آبرو ان کی عصمتوں کی حفاظت کر سکتے ہیں والدین ان کی تربیت اتنی مضبوط کر رکھی ہے تو پھر تو یہ رسک لے لیجئے ورنہ آج کے ان درندوں کے معاشرے میں شریعت کی تاکید یہ ہے کہ بلوغ پر ان کا نکاح کر دیا جائے تاکہ فطری جذبات کے آتے ہی ان کے لیے معاملات آسان ہو جائیں نکاح کی ترویج اور پھر کہا کہ اگر وہ غریب ہوں گے تو اللہ اپنے فضل سے ان کو غنی کر دے گا وہ بڑا وسعت والا اور علیم ہے جو نکاح کا موقع نہ پائیں انہیں چاہیے کہ عفت ماہ بھی اختیار کریں یہاں تک کہ اللہ ان کو اپنے فضل سے غنی کر دے یہ جو کہا جا رہا ہے نا کہ اگر وہ مالی استطاعت نہیں پاتے تو پھر بھی نکاح کر لیں بس اوقات ہمارے معاشرے میں بیٹوں کا نکاح مائیں اور باپ صرف اس لیے نہیں کرتے ابھی تو بیچارہ کماتا ہی نہیں ہے ابھی تو وہ اپنے پاؤں پہ کھڑے ہونے کے قابل نہیں ہے وہ کسی کو کیا سنبھالے گا ارے اللہ کے بندو وہ جو ایک یہ کھا رہے دوسرے بھی آ کے دو کھا لے گی آنے والیوں کو بھی توکل اور قناعت سکھانا ہے لیکن اس کو بھی سکھانا ہے کہ حدیث نے بتایا کہ تین لوگ ایسے ہیں جن کی مدد اللہ نے اپنے ذمے لے لی ہے ایک مجاہد فی سبیل اللہ اللہ کی راہ میں جہاد کرنے والا دوسرا بدکاری سے بچنے اور عفت معابی پہ قائم رہنے کی نیت سے نکاح کرنے والا اللہ اس کا معاون ہو جائے گا اپنے آپ کو بدکاری سے نیت سے بچا کے نکاح کر کے تو دیکھو اللہ پتہ نہیں کہاں سے رزق لے آئے گا وہ آنے والی اپنا رزق لے آئے گی خود ہی ایک تو ہم قیافے اور اندازے بہت کرتے ہیں کیونکہ ہمیں اللہ کی پہچان اور شاید اس رازق پر توکل نہیں ہے اور پھر اس کے بعد تیسرا مکاتبت کرنے والا تو لہٰذا اللہ سبحانہ تعالی ہمیں ان احکامات کی بھی پہچان عطا فرمائے اور آپ نے اللہ قرآن نے یہ بھی فرمایا کہ اگر کوئی نکاح کی وسعت نہیں پاتا تو اسے کیا چاہیے اس کو بھی چاہیے کہ پاک دامنی اختیار کریں حدیث نے اس بات کی بھی تاکید کی ہے کہ وہ شخص جو نکاح نہیں کر پاتا تو اس کو کیا چاہیے اسے چاہیے کہ کثرت سے روزے رکھے کیونکہ روزے بھی شہوت کے زور کو توڑ دیتے ہیں تمہارے مملوکوں میں سے جو مکاتبت کی درخواست کرتے ہیں ان سے مکاتبت کر لو مکاتبت کا یہ حکم بھی معاشرے میں سے اس دور کے معاشرے میں سے بے حیائی کو روکنے کے لیے بتایا گیا اور مکاتبت کیا ہوتی تھی کہ ایک غلام اپنے مالک سے پوچھتا تھا کہ اگر تو مجھے بیچے گا تو مجھے کتنی قیمت پر بیچے گا اور بس اتنی قیمت کا معاہدہ وہ اپنے مالک سے کر لیتا تھا کہ اگر میں تجھے اپنی محنت مشقت سے وہ قیمت ادا کر دوں تو پھر تو مجھے اس کے عوض آزاد کر دے یہ غلاموں کی آزادی کا طریقہ مکاتبت اس کو بھی بے حیائی کے انسداد کے سٹیپس میں شامل کیا گیا اگر وہ مکاتبت کرے تو اس سے مکاتبت کر لو اگر تمہیں معلوم ہو کہ اس کے اندر بھلائی ہے یعنی اگر تمہیں پتا ہو کہ یہ آزاد ہو کہ بدکاری کی اڈے ہی نہیں نہ بنانے لگے گا تو پھر مکاتبت کر لو اور ان کو اس مال میں سے جو اللہ نے تمہیں دیا ہے غلاموں کی آزادی کے لیے مکاتبت کے لیے صدقات اور زکوٰۃ میں سے مال خرچ کیا جا سکتا ہے اور اپنی لونڈیوں کو جو دنیاوی فائدے کی خاطر کبھا گیری پر مجبور نہ کرو جبکہ وہ خود پاک دامن رہنا چاہتی ہیں اور جو ان کو مجبور کرے گا تو اس جبر کے بعد اللہ غفور الرحیم ہے اصل میں اس دور میں بھی اور ہر دور میں یہ طریقہ موجود رہا ہے منع کیا جا رہا ہے ایک اسلامی معاشرے میں کبا گری یعنی پروسٹیٹیوشن سے اس دور میں تو بہت ہی زیادہ طریقہ تھا کہ وہ لونڈیاں خریدتے تھے جیسے عبداللہ بن اوبئی کا طریقہ میں پتہ چلتا ہے کہ یہ بہت ہی جوان خوبصورت لونڈیاں خریدتا تھا اور اس نے اپنا ایک چکلا ایک اڈا بنایا ہوا تھا جہاں پہ وہ قبا گیری اور پروسٹیٹیوشن کا معاملہ کیے ہوئے تھا باہر سے جو بھی تاجر آتا تھا اس کو بلائج کرنے کے لیے اس کو خوش کرنے کے لیے اور اپنی تجارت کو پروان چڑھانے کے لیے وہ یہ اڈا برپا کیے ہوئے تھا تو ایک اسلامی معاشرے میں بے حیائی کو روکنے کے لیے گھروں کی آباد کاری کو پروموٹ کرنے اور زنا کاری اور فحاشی کو روکنے کے لیے اس پروسٹیٹیوشن اور لونڈیوں کے ذریعے یہ قبا گیری کرنے سے اس کی مناہی کا حکم دے دیا گیا اور حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے واضح طور پر یہ اس ذریعہ آمدنی
اس ذریعہ آمدنی جو اس بدکاری کے فعل سے ہوتی ہے آپ نے حدیث میں اس کو خبیث سب سے بدترین اور خبیث انکم کہا ہے اور شر المقاصب بدترین آمدنی کہا ہے اور حدیث میں یہ بھی تاکید آتی ہے کہ لونڈیوں سے ان کے ہاتھ پاؤں کی خدمت تو لی جا سکتی یعنی وہ تمہارے گھر میں اپنے ہاتھ پاؤں سے تو کام کر سکتی ہیں حدیث کے الفاظ ہیں کہ لونڈی سے کوئی آمدنی وصول کرنا منع ہے جب تک یہ معلوم نہ ہو کہ وہ آمدنی کہاں سے لا رہی ہے اور پھر حدیث یہ بھی بتاتی ہے کہ لونڈی سے ہاتھ پاؤں کی تو خدمت لی جا سکتی ہے لیکن مالک اس پر کوئی رقم نہ عائد کر سکتا ہے اور نہ ہی وصول کر سکتا ہے کہ جب تک اس کو پتہ نہیں کہ یہ لونڈی مال کہاں سے کما رہی ہے تو اس معاشرے میں ان چیزوں سے منع کیا گیا ایک صحابیہ تھی حضرت معاذہ انہوں نے اسلام قبول کر لیا تھا اور ان کا مالک جو ہے وہ ان کو قبا گیری پر مجبور کرتا تھا اور ان خاتون نے آ کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے یا کسی کے ذریعے حضرت معاذہ کا جب تذکرہ آیا تو ان کے اس معاملے کے بعد یہ قرآن کی آیات جو ہیں وہ نازل ہوئیں اور پھر شریعت میں یہ بھی منع کر دیا گیا کہ اگر کوئی مالک اپنی لونڈی کو قبا گیری پر یا بدکاری پر مجبور کرتا ہے تو اسلامی ریاست میں حضرت عمر کے دور میں وہ مالک اپنے مالک ہونے کی حیثیت جو ہے وہ اس سے چھین لی جائے گی ہم نے صاف صاف ہدایت دینے والی آیات تمہارے پاس بھیج دی ہیں اور ان قوموں کی عبرتناک مثالیں بھی تمہارے سامنے پیش کر دی ہیں جو تم سے پہلے ہو گزری وہ نصیحتیں ہم نے کر دی ہیں جو ڈرنے والوں کے لیے نصیحت ہیں اللہ نور السماوات والارض اللہ نور ہے آسمانوں کا اور زمین کا یہ سورہ نور کی وہ آیت جس کی وجہ سے وجہ تسمیہ ہے سورت کا اللہ نے فرمایا ہے کہ اللہ نور ہے زمین و آسمانوں کا اس سے مراد کیا ایک تو یہ کہ اس ساری دنیا اور کائنات کے نور کا خالق مالک اور کنٹرول کرنے والی ذات اللہ ہی ہے اگر اللہ نہ ہوتا تو اس کائنات میں نور نہ ہوتا اور اللہ ہی اس کائنات کے ہر نور کا ذریعہ اور سورس اور کنٹرول کرنے والا ہے وہ نور کائنات میں جتنے نور ہیں مثلا ہم دیکھیں کہ کائنات کی نور السماوات والارض کیسے جیسے کائنات کی قدرتی چیزوں کا سورج کا چاند کا ستاروں کا نور اس کا ذریعہ اس کا خالق اللہ ہے اسی طرح نور بصیرت نور بصارت کا خالق مالک کنٹرولر اللہ ہے یا ہم دیکھیں کہ نور ہدایت نور وحی کا ذریعہ اور سورس اور منبع کیا ہے وہ بھی اللہ ہی ہے اللہ نور السماوات والارض فرمانے کے بعد اللہ نے ایک بہت خوبصورت مثال کے ذریعے اس کی مثال فرمائی جیسے تاک میں ایک رکھا ہوا چراغ پر ایک فانوس ہو اور فانوس کا حال یہ ہے کہ جیسے موتی کی طرح چمکتا ہوا تارہ اور وہ چراغ زیتون کے ایسے مبارک درخت کے تیل سے روشن کیا جاتا ہے جو نہ شرقی ہے نہ غربی ہے جس کا تیل آپ ہی آپ بھڑکتا جاتا ہے آگ اسے لگے یا نہ لگے روشنی پر روشنی بڑھنے کے سارے اسباب جمع ہو گئے اللہ اپنے نور کی طرف جسے چاہتا ہے رہنمائی فرماتا ہے مثال میں بتایا گیا پہلے مثال سمجھ لیجئے پھر اس مثال میں تو تشبیہات ہیں ان کو میں مختصر سی وضاحت کی کوشش کروں گی مثال دی گئی ہے کہ جیسے ایک چراغ ہے اور چراغ تاک میں رکھا گیا ہے آپ کو پتا ہے کہ آج کل تو یہ بلب اور یہ کمکمے وغیرہ دیواروں کے ساتھ لٹکا دیے جاتے ہیں معلق کر دیے جاتے ہیں چھتوں کے ساتھ اس ابتدائی دور میں ایسا معاملہ نہیں تھا چراغوں کو اگر آپ پرانا ہمارا فورٹ بھی دیکھیں لاہور فورٹ بھی دیکھیں تو دیواروں کے اندر تاک اور تاکچے ہوتے تھے جس کے اندر وہ چراغ جو ہیں وہ رکھے جاتے تھے تو ایک چراغ ہے اس کو ایک تاک میں رکھا گیا ہے اور اس چراغ کے اوپر کیا ہے ایک فانوس ہے شیشے کا فانوس ہے کوئی کرسٹل ہے جو کیا کرتا ہے ایسا فانوس اس چراغ کے اس دیے کی روشنی کو اور ہائی لائٹ کرتا ہے اور ایگزیجریٹ کرتا ہے اور پھر اللہ نے کہا کہ یہ چراغ چل بھی ایک ایسے زبردست دس تیل سے رائے کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ چراغ کے اندر جتنا اعلیٰ نسل کا تیل ہوگا اتنا اس کا شعلہ زیادہ روشنی دیتا ہے تو اللہ نے فرمایا کہ یہ چراغ اس میں تیل اتنی اعلیٰ نسل کا کہ زیتون کا تیل ہے آپ کو پتا ہے خوشیوں کے موقع پر لوگ وہ گھی کے چراغ جلاتے تھے کیوں کیونکہ اس کی روشنی عام مٹی کے تیل وغیرہ اور سرسوں کے تیل سے زیادہ ہوتی تھی تو اللہ نے تشبیہ دی بہترین آئل فار برننگ اینڈ فار لیومینوسٹی زیتون کا تیل اور زیتون کا بھی ایسا کہ جس کا پھل ایسے زیتون کے درخت سے نکلا جس پر مغرب سے مشرق سے لگاتار روشنی آتی تھی ویلے زیتون کا تیل ہی بہت عمدہ لائٹ دیتا ہے اوپر سے زیتون اس
درخت پہ سے ہوا جس کا پھل بہت زیادہ روشنی لے کر پھلا تھا, تو لہٰذا بہترین آئل ہے جو اس چراغ میں تلا. گویا یہ وہ چراغ ہے جس پر ہر چیز اس کی لیومنوسٹی کا اور اس کی روشنی پر اضافہ ہی کرتی ہے, تو نور اللہ نور وہ روشنی بڑھتی چلی جاتی. اس مثال کو مفسرین نے تین حوالوں سے سمجھایا ہے. عربی زبان میں, اردو میں بھی ضمائر ہوتے ہیں, انگلش میں ہم ان کو پروناؤنس کہتے ہیں. اگر ہم دیکھیں مثل نور ہی, اللہ کے نور کی مثال میں ہی کی پروناؤن یا ضمیر اگر اللہ کی طرف جائے تو پھر اس پوری مثال سے مطلب کیا ہے؟ جب نور ہی میں ہی کی ضمیر اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف ہم سمجھیں گے کہ ہی سے مراد اللہ سبحانہ تعالیٰ ہے, تو اس کا مطلب کیا ہے؟ چراغ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی ذات ہے, تاک کائنات ہے, وہ فانوس کیا ہے؟ وہ غیب کا پردہ جس کی وجہ سے ہمیں اللہ سبحانہ تعالیٰ کی ذات نظر تو نہیں آتی, لیکن وہ غیب کا پردہ ایسا ہے کہ جس میں سے اللہ سبحانہ تعالیٰ کا نور, اس کی ذات کی پہچان کائنات کے تمام چیزوں میں ہے کہ نہیں. غیب کا پردہ ہونے کے باوجود بھی ہمیں اللہ کی پہچان سورج میں, چاند میں, ستاروں میں, اللہ کی ساری کائنات اور مخلوق میں نظر آتی ہے. اس غیب کے پردے کے باوجود تمام چیزوں پر اللہ کی روشنی, تمام چیزوں میں اللہ کی نور, اس کی پہچان, اس کی معرفت کا ذریعہ, اس کی مخلوق. پھر جب ایک مومن نور بصارت نہیں نور بصیرت سے اللہ کے کائنات کے نور کو دیکھتا ہے تو اس کو اللہ کے نور, اس کی ہدایت, اس کی پہچان مل جاتی ہے, اور یہ تمام چیزیں نور ہدایت کا ذریعہ بن جاتی. اگر ہی کی ضمیر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ایسوسیٹ کی جائے تو چراغ سے مراد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا قلب مبارک ہے, تاک سے مراد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا سینہ مبارک ہے, اور کیا ہے کہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سینہ مبارک پر زیتون کا تیل اور اللہ کے نور وحی کی روشنی آئی تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا سینہ مبارک, قلب مبارک نور ہدایت, نور وحی سے منور ہو گیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم سراپا نور, سراج منیرہ بن گئے. آپ وہ جو کہا گیا اتر کر خیرا سے سوئے قوم آیا اور ایک نسخہ کیمیا ساتھ لایا, وہی کے بعد آپ کون سا کیمیا کا نسخہ لائے تھے؟ نور ہدایت, نور وحی, نور القرآن کا خزانہ آپ لائے, حدیث اور سنت کا نمونہ سراج منیرہ کا ہوا, نور اللہ نور ہوا, قرآن کا نور بھی آپ نے صحابہ تک پہنچایا, حدیث اور سیرت کا نور سراج منیرہ کا صحابہ تک پہنچا. یہ نور صحابہ کو کیا بنا گیا؟ صحابہ روشن, روشنی کے مینار بن گئے. صحابیات کیا بن گئیں؟ روشنی کی کندیلیں بن گئیں. اور پھر یہ نور ان صحابہ صحابیات سے پھیلتا پھیلتا روم و عجم تک پھیلا. نور و نلا نور کی کیفیت تبلیغ اسلام کی شکل میں رائج. اگر ہی سے مراد مومن ہے, اگر ایک مسلمان مومن کلمہ گو سے مراد لی جائے, تو چراغ سے مراد مومن کا دل ہے, تاک سے مراد مومن کا سینہ ہے, اور اس چراغ میں تیل کیا ہے؟ قرآن کی آیات کا نور, حدیث اور سنت کی تعلیمات کا نور. جب ایک مومن کے دل میں قرآن اور حدیث کی تعلیمات کا تیل ڈلتا ہے تو پھر مومن بھی کیا بن جاتا ہے؟ مومن بھی چراغ کی طرح اس کے اخلاق, اس کے معاملات, اس کی عبادات نور ہدایت سے جب وہ فیض یاب ہوتا ہے مومن, تو وہ بھی چراغ کی طرح اپنے ماحول کے اندھیروں کو دور کرتا ہے, گرد و پیش لوگوں کو دین اور قرآن کی نور کی تبلیغ اور ہدایت کا ذریعہ بن جاتا ہے. لیکن یہ یاد رکھیے گا, مومن کے نور ایمان اور مومن کے نور ہدایت کا تعلق پھر صرف اور صرف اس کے تیل کے ساتھ ہے. آپ کو پتہ ہے ایک چراغ کے اندر جب زیادہ تیل ہوتا ہے تو وہ بہت خوبصورتی سے چلتا ہے, خوب بڑا سا اس کا فلیم ہوتا ہے. اسی طرح ایک چراغ کے اندر جب تیل اعلیٰ قسم کا ہوتا ہے تب بھی اس کا شعلہ بہت خوبصورت ہوتا ہے. جب ایک چراغ کا تیل کم ہونے لگتا ہے تو پھر اس کی روشنی گھٹنے لگتی ہے, اور جب چراغ کا تیل بالکل ختم ہونے کے قریب ہوتا ہے تو وہ ٹمٹمانے لگتا ہے, اور جب چراغ کا تیل ختم ہو جاتا ہے تو پھر اس کا شعلہ بجھ جاتا ہے. یاد رکھ لیجئے, اگر چاہتے ہیں کہ آپ کے سینوں میں نور ایمان رہے اور ہماری زندگی میں نور ہدایت ہمیں ملتا رہے, تو قرآن اور حدیث کی تعلیمات کا تیل ڈالتے رہنا ہے. اگر قرآن اور حدیث
حدیث کا علم جس مسلمان کلمہ گو کے پاس زیادہ ہوگا اس کے ایمان کا نور اور شعلہ اتنا زیادہ ہوگا. اگر قرآن اور حدیث کے علم کا تیل اعلیٰ کوالٹی کا ہوا, بڑا اعلیٰ علم قرآن اور حدیث کا ہوا, بڑا ایکسٹینسو قرآن اور حدیث کا علم ہوا, تو اتنا ہی نور ایمان کا شعلہ اچھا بھڑکے گا. یاد رکھیے, اگر قرآن اور حدیث کے نور کے تعلق کے ساتھ میرا اور آپ کا تعلق گھٹنے لگا, تیل گھٹنے لگا, تو ایمان کا شعلہ بھی ٹمٹمانے لگے گا. اور اگر یہ قرآن اور حدیث کے ساتھ میرا اور آپ کا تعلق کٹ گیا تو پھر یہ شعلہ بجھ جائے گا. آج رمضان المبارک کی ان گھڑیوں میں سورہ نور پڑھتے ہوئے اپنے آپ سے سب وعدہ کر کے اٹھیے گا کہ یہ جو قرآن اور حدیث کے تعلیمات کا ذریعہ ہے اب اس کو میں منقطع ہونے نہیں دوں گی. یاد رکھیے گا, یہ جو نور ہدایت آج مجھے اور آپ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے مل رہا ہے, اگر یہ اس تعلق کا ذریعہ کٹ گیا تو یہ نور ایمان جو آج بڑھ رہا ہے نا, یہ ٹمٹمانے لگے گا. اور اگر یہ قرآن کا تعلق چھٹ گیا, خود دارا میں ہاتھ جوڑ کے سب سے درخواست کروں گی کہ خود دارا اس تعلق بالقرآن کو ایک موسمی تعلق مت بنا لیجیے. یہ صرف رمضان کے مہینے کا تعلق نہیں ہے, یہ تو میری زندگی کے آخری لمحوں اور سانسوں تک کا تعلق ہے. اگر چاہتے ہیں کہ میرے نور ایمان کا شعلہ, میرے نور ایمان کا شعلہ جلتا رہے اور میرا دل نور ہدایت سے بھرا رہے, تو قرآن کے ساتھ اپنے تعلق کا مصمم ارادہ کر کے, اللہ سے وعدہ اور عہد کر کے اٹھے کہ میرا اور قرآن کا تعلق موسمی رمضان کا تعلق نہیں ہوگا, میں اب سارا سال ہر وقت لگاتار اس قرآن سے جڑی رہوں گی, اس کی یہ تعلیم جس نے مجھے اتنا نور ایمان اور اتنا نور ہدایت کی طرف مائل کیا ہے, میں اب اس قرآن کو تھامے رکھوں گی. سب اپنے اپنے آپ سے وعدہ کر لیجئے کہ آج جو ہماری کلاس ہے یہ صرف رمضان کی سورہ نور کی کلاس نہیں ہے, یہ کب کی کلاس ہے, یہ ہر ہفتے کی کلاس ہونی چاہیے, کہ سارے سال کی کلاس ہونی چاہیے. یہ عہد کر لیجئے, یہ تیل کے ساتھ میرا تعلق قرآن و حدیث کے نور کے ساتھ تعلق کٹ گیا تو ایمان کا شعلہ بجھ جائے گا. کہیں میری زندگی کے بجھنے کے وقت یہ شعلہ بجھا ہوا تو یاد رکھیے گا کلمہ طیبہ نصیب نہیں ہوگا. اللہ آخری دموں تک اس کے ساتھ جڑنے, اس کی تعلیم کے ساتھ جڑنے, اپنے ایمان کے شعلے اور نور ہدایت کو قائم رکھنے کی توفیق عطا فرما, اور اللہ موت کے وقت زبان پر کلمہ طیبہ جاری فرما. اللہ اپنے نور کی طرف جس کی رہنمائی فرماتا ہے, چاہتا ہے, فرماتا ہے, وہ لوگوں کو باتیں مثالوں سے سمجھاتا ہے, وہ ہر چیز خوب واقف ہے. اس کے نور کی طرف ہدایت پانے والے, یہ نور کہاں سے ملے گا؟ چاہتے ہیں نا کہ اب نور ہدایت مل جائے, نور ایمان مل جائے, کہاں سے ملے گا؟ شاپنگ مال سے, کسی سے, کہاں سے ملے گا؟ اللہ نے بتا دیا کہاں سے ملے گا, ان گھروں میں ملے گا جہاں جن کا بلند ذکر کرنے اور جن میں اپنے نام کی یاد کا اللہ نے حکم دیا ہے. کن کو بلند کرنے؟ مساجد, مسجدوں میں. اللہ نے فرمایا زمین پر جو مسجد بنائے گا اللہ جنت میں اس کے لیے بالا خانوں میں اس کے لیے محل بنائیں گے. یہ نور, نور ہدایت, نور ایمان تمہیں وہاں ملے گا جہاں مساجد ہیں یا جہاں ذکر الہی کا اہتمام ہے. مساجد میں, مدارس میں, قرآن کی تعلیم کی محفلوں میں, قرآن و حدیث کی تعلیم کے اداروں میں ملے گا تمہیں یہ نور. کیوں؟ ان میں ایسے لوگ ہیں نا جو صبح و شام اللہ کی تسبیح, اس کا ذکر کرتے ہیں, جنہیں تجارت, خرید و فروخت اللہ کی یاد اور اقامت نماز اور ادائے زکوٰۃ سے غافل نہیں کرتی. غافل نہیں ہے نا, جہاں پہ لوگ اللہ کے ذکر سے غافل نہیں ہیں, ان محفلوں میں جاؤ جہاں, وہی جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا روضۃ الجنہ, جنت کے باغ جب تمہارا گزرو تو تم بھی کچھ چر چگ لیا کرو. یہ وہیں کے چرنے چگنے سے تو یہ نور ملے گا. اس دن سے ڈرتے ہیں جس کے دل میں, جس دن میں دل الٹنے اور دیدے پتھرا جانے کی نوبت آتی, اور وہ سب کچھ اس لیے کرتے ہیں کہ اللہ ان کے بہترین اعمال کی جزا انہیں دے اور مزید اپنے فضل سے نوازے. اللہ جسے چاہتا ہے بے حساب دیتا ہے. برعکس اس کے جنہوں نے کفر کیا, یہ تو ایمان والوں کو نور ملا, کفر والوں کا اعمال ایسے ہیں جیسے ایک دشت بے آب میں سراب کہ پیاسا اس کو پانی سمجھ کے. کافر دنیا کی چیزوں کو سراب سمجھ کے وہاں جاتا ہے, سراب کی طرح, مسافر کی طرح کافر وہاں کچھ نہیں پاتا. وہاں پہنچا تو وہاں موت کے وقت اس نے اللہ کو موجود پایا جس نے اس کا پورا پورا حساب چکا دیا. اللہ کو حساب لیتے دیر نہیں لگتی. اللہم حاسبنا حساب یسیرا.
उसकी मिसाल ऐसे हैं जैसे गहरे समुंदर में अंधेरा. किसकी मिसाल? काफिर और कुफर की मिसाल दी जा रही है जैसे एक गहरा समुंदर. काफिर का दिल जब उसमें कुफर आ जाए तो उसकी कैफियत समझाई जा रही है. काफिर के दिल को क्या कहा जा रहा है? गहरा समुंदर. वो आपने सुना होगा, दिल दरिया समुंदरों डूंगे कौन दिला दिया जाने हो. ये काफिर है, उसका दिल गहरे समुंदर की तरह है. उसके ऊपर क्या है? कुफर. कुफर क्या है? कुफर अंधेरा ही तो है. तो एक गहरा दिल है, समुंदर की तरह गहरा दिल है, उसके ऊपर कुफर का अंधेरा है. उसके ऊपर एक मौज है, उसके ऊपर एक और मौज है, उसके ऊपर बादल है. तारीकी पे तारीकी मुसल्लत है, इतनी तारीकी, ये कौन सी बादल है, कौन सी मौजें? ये कुफर की मौजें किसकी हैं? उसकी जिद की एक मौज, उसकी ढिटाई की दूसरी मौज, उसके तकब्बुर के बादल, उसकी हुब दुनिया की मौजें जब आ जाती हैं, तो उस कुफर की हालत में जब रवैये ऐसे मौजों और बादलों वाले हो जाते हैं, तो फिर वो जितने नूर में भी खड़ा हो, अपना हाथ भी सामने रखे, तो ऐसी भी हकीकतें उसे समझ नहीं आती. सूरह नूर के अहकामात क्या उसे खाक समझ आएंगे? अल्लाह हमें ये मुनव्वर अहकामात समझने की तौफीक अता फरमाए, और इन गहरे समुद्रों और कुफर की इन तारीकियों से बचकर, अपनी जिद और ढिटाइयों की मौजों को दूर करके, और अपने हुब दुनिया के बादलों को छटा के, अब इन अहकामात पर ईमान की तौफीक अता फरमा दे. जिसे अल्लाह नूर ना बख्शे उसके लिए तो फिर कोई नूर नहीं. क्या तुम देखते नहीं हो? अरे नूर की निशानियां तो दाएं बाएं हैं, क्या है? तुम देखते नहीं हो अल्लाह की तस्बीह करें, वो जो सब जमान आसमानों और जमीनों में जो परिंदे वो पर फैलाए उड़ रहे हैं. हर एक की एक अपनी नमाज और तस्बीह का तरीका है, और ये सब जो कुछ करते हैं अल्लाह उसे बाखबर है. आसमानों और जमीन की बादशाही अल्लाह के लिए है, और उसी की तरफ सबको पलटना है. एक और नूर की निशानी, क्या तुम देखते नहीं हो कि अल्लाह बादलों को आहिस्ता आहिस्ता चलाता है, उसके टुकड़ों को बाहम जोड़ता है, फिर उसे समेट कर एक कसीफ बादल बनाता है, फिर तुम देखते हो कि उसके खौल से बारिश के कतरे टपके चले आते हैं, और वो आसमान से उन पहाड़ों की बदौलत जो उसने ज़मीन में बुलंद किए ओले बरसाता है, फिर जिसे चाहता है उसका नुकसान पहुँचाते हैं, और जिसे चाहता है बचा लेता है, और फिर उसकी बिजली की चमक निगाहों को खीरा किए देती है. रात और दिन का उलट फेर वही कर रहा है. इसमें सबक है किन के लिए? जिनके पास नूर बसीरत के साथ नूर बसारत है, और वो अल्लाह के नूर को पहचान. हर जानदार के लिए एक तरह के पानी से पैदा किया गया, कोई पेट के बल चल रहा है. कभी देखा है अल्लाह की मखलूक को? अल्लाह की मखलूक को देखें, पेट पर चलने वाले जानवर भी उस रब ने कैसे कैसे बनाए. वो सांप चलता है तो वो ऐसे ऐसे रिंग के चलता है, हाँ, और फिर वही कैंचुआ चलता है तो वो कंट्रैक्ट और रिलैक्स, कंट्रैक्ट इकट्ठा होता है, सुकड़ता है, वो उसके पेट पे चलने की कैफियत फर्क है. फिर पेट पे चलने वाले, फिर कोई हशातुल अर्ज, एक एक जिस्म के टुकड़े में चार चार टांगे, किसी के एक एक जिस्म के टुकड़े में दो दो टांगे, लेफ्ट राइट ऐसे जैसे कोई फौजी प्लेटून मार्च कर रही. ये सब पेट पर चलने वाले, इनको देखो तुम्हें अल्लाह का नूर, अल्लाह की जात की पहचान मिलेगी. कोई क्या करता है? वो दो टांगों पर चलता है, कोई चार टांगों पर चलता है. ये सब अल्लाह की कुदरत है, वो जो चाहे करते. और इंसान पेट के बल भी चलता है, चार पे भी चलता है, और दो पे भी चलता है, फिर भी अल्लाह को पहचानने से कासिर है. अल्लाह को वही पहचानता है जिसके पास नूरे बसारत ही नहीं, नूरे बसीरत भी. अल्लाहुम्मा जअल फी कल्बी नूरा. ये लोग कहते हैं कि हम ईमान लाए हैं अल्लाह और अल्लाह के रसूल पर, और हमने अतात कबूल की है, मगर इसके बाद भी एक गरो अतात से मुड़ जाता है. अल्लाह ने सूरह नूर के अहकामात देने के बाद फिर कुछ वो लोग जो ईमान का दावा करते हैं उनको मुखातिब किया जा रहा है. तुम कहते हो हम ईमान लाए हैं, लेकिन जब कुरान और हदीस तुम्हें कोई तरीके तुम्हारे लिबास बदलती है, तुम्हें सलीके आदाब सिखाती है, तो तुम मुँह मोड़ जाते हो. ऐसे लोग हरगिज़ मोमिन कोई नहीं. जब उनको बुलाया जाता है कि अल्लाह और अल्लाह के रसूल की तरफ आएं ताकि रसूल उनके आपस के मुकदमे का फैसला करें, तो उनमें से एक फरीक कन्नी कतरा जाता है. अलबत्ता हक अगर उनकी मवाफकत में हो, यानी कुरान के अहकामात उनको पसंद हो, उनके लाइफस्टाइल के साथ मैच कर रहे हो, फिर तो बड़े तातकेश बन के आ जाते हैं. क्या इनके दिलों को मुनाफिकत का रोग लगा है? यानी पसंद के अहकामात मान लेते हैं, नापसंद अहकामात छोड़ देते हैं? या ये कुछ अभी तक सारा कुछ पढ़ने के बावजूद, सूरह नूर सूरह निसा पढ़ने के बावजूद, क्या बात है, क्या वो अभी तक शक में है?
اچھا یا ان کو خوف ہے کہ اللہ اور اس کا رسول کوئی ظلم کرے گا یعنی ان کا کیا خیال ہے اس حکم کو مانے گے تو کوئی نقصان ہو جائے گا یا اصل بات یہ ہے یہ تو خود ہی اپنے پر ظلم کر رہے ہیں ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین ایمان لانے والوں کا طریقہ تو یہ کہ جب اللہ اور اللہ کے رسول کی طرف بلائے جائیں کہ آئے وہ ان کی زندگیوں کا فیصلہ کریں تو وہ کیا کہتے ہیں ہاں ہم نے سنا سورہ بقرہ سنی سورہ نساء سنی سورہ نور سنی ہم نے سنا اور کیا کہا سمینا واسوینا سنا تو اللہ نے دیا اللہ نے میرا اور آپ کا جواب سن بھی لیا اور دیکھ بھی لیا اللہ ہمیں صحیح جواب دکھانے سنانے اور صحیح رویہ دکھانے کی توفیق عطا فرمائے اچھے لوگ وہ ہیں اللہ کے فرما بردار وہ ہیں جو کہتے ہیں سمعنا واطعنا ایسے لوگ کامیاب ہوتے ہیں فلاح پاتے ہیں کامیاب وہی ہوتے ہیں جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور اللہ کی فرما برداری کرتے ہیں اس سے ڈرتے ہیں اور اس کی نافرما برداری سے بچتے ہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ سنا تو تُو نے دیا ہے اللہ سمعنا کے بعد اطعنا کی توفیق عطا فرما اللہ ہمیں فلاح دنیا اور آخرت کی عطا فرما اللہ ہمیں دنیا اور آخرت کی کامیابیوں سے نواز اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا فرما بردار بنا دے اللہ نافرمانیوں سے بچنے والا خوشبخت بنا دے یہ منافق ہیں اللہ کے نام سے کڑی کڑی قسمیں کھا کر کہتے ہیں آپ حکم دیں تو ہم یعنی ویسے تو بڑے لمبے لمبے دعوے کرتے ہیں ہم تو گھروں سے نکل پڑے ہو ان سے کوئی قسمیں نہ کھاؤ تمہاری اطاعت کا تو حال میں معلوم ہے تمہارے کرتوتوں سے تو اللہ بے خبر ہے بے خبر نہیں ہے کہو اللہ کے فرما بردار بنو لیکن اگر تم منہ پھیرتے ہو تو خوب سمجھ لو رسول پر جس فرض کا بار رکھا گیا اس کا تو ذمہ دار وہ ہے اور تم پر جس فرض کا بار ڈالا گیا اس کے ذمہ دار تم ہو اس کی اطاعت کرو گے تو خود ہی ہدایت پاؤ گے ورنہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ذمہ داری اس سے زیادہ کچھ نہیں کہ بس صاف صاف پہنچا دیا جائے اللہ نے وعدہ فرمایا تم میں سے ان لوگوں کے ساتھ جو ایمان لائیں گے نیک عمل کریں گے یعنی قرآن کو مان کے قرآن کی مانیں گے اور پھر جس کی مانی ہے اس کے مطابق عمل کریں گے تو ان کو زمین کا خلیفہ بنائے گا ان کے لیے اس دین کو مضبوط بنیادوں پر قائم کر دے گا جسے اللہ تعالیٰ نے ان کے حق میں پسند کیا ان کی موجودہ حالت خوف کو امن سے بدل دے گا خوف تو اتنا ہے نا گھروں میں دروازے بند کر کر کے رہتے ہیں سیکیورٹی سسٹم گارڈ رکھ رکھ کے بھی ہمیں خوف ہے گاڑیوں میں جاتے ہیں تو تالے لگاتے ہیں شیشے اوپر کرتے ہیں بیٹیوں کو اسکول کالج بھیج کے خوف زدائیں خوف سے بچنا چاہتے ہو اس معاشرے کے بدمنیوں سے فتنے فساد سے انتشار سے یہاں کی بے حیائیوں سے بچنا چاہتے ہو تو اللہ کی مان لو بس وہ میری بندگی کریں میرے طریقے کے ساتھ کسی اور کے طریقے کو کسی کے بتائے ہوئے معاشرتی نظام کو کسی کے بتائے ہوئے ڈریس کوڈ کو نہ مانیں اب جو اس کے بعد بھی کفر کرے گا وہ لوگ تو پھر فاسق ہیں اللہم لا تجعلنا منہم نماز قائم کرو زکاة دو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرو امید ہے کہ تم پر رحم کیا جائے گا جو لوگ کفر کر رہے ہیں ان کے متعلق اس غلط فہمی میں نہ رہو تمہارے ارد گرد بہت سے احکامات یہ سورہ نور کے احکامات آنے کے باوجود تمہارے ارد گرد بہت سے لوگ اللہ کی نافرمانی کر رہے ہیں تو بہت سے لوگ یہ کہتے ہیں نا اچھا چلو جو وہ کریں گے ہم بھی وہی کر لیں گے اتنی دنیا نے بھی تو کچھ کرنا ہے ہم بھی وہیں چلے جائیں گے اللہ ساروں کو تو نہیں نا اٹھا کے جہنم میں ڈال دے گا اللہ نے کہا ان کے بارے میں اس غلط فہمی میں نہ رہنا کہ وہ زمین میں اللہ کو عاجز کرنے والے ہیں ان کا ٹھکانہ دوزخ ہے اور وہ بہت ہی برا ٹھکانہ ہے اللہم اجرنا من النار اے لوگوں جو ایمان لائے ہوں لازم ہے کہ تمہارے مملوک اور تمہارے وہ بچے جو ابھی عقل کی حد کو نہیں پہنچے تین اوقات میں اجازت لے کر تمہارے پاس آیا کرے اب پہلے تو ہمیں گھر سے باہر سے اندر آنے کا پہلے معاشرے میں باہر کے طریقے پھر باہر سے اندر آنے کے طریقے پھر اندر کا ایک اپنا سسٹم اور ڈریس کوڈ اور اب گھر کے اندر اجازت لینے کا طریقہ مزید سکھایا جا رہا ہے دو قسم کے رشتوں کو تین اوقات میں گھر کے اندر بھی اجازت لینے کا طریقہ وہ بچے اور گھر کے جو مملوک اور غلام اور کام کرنے والے ماتحت ہیں یہ کون سے تین وقت ہیں صبح کی نماز سے پہلے یعنی جب ہم رات کو سوئے ہوئے ہیں دوپہر کو جب تم کپڑے اتار کے یعنی اپنے ریلیکسڈ اٹائر میں آرام سے ریلیکس کرنے کے لیے اور عشاء کی نماز کے بعد یہ بھی وہ وقت ہے جو رات کو ریٹائر کرنے کا وقت ہے یہ تین وقت تمہارے پردے کے وقت ہیں ان کے بعد وہ بلا اجازت تم پر آئیں تو کوئی گناہ نہیں اور نہ تم پر کہ تم ایک دوسرے کے پاس بار بار آنا ہی تو ہوتا ہے لہٰذا یہ تین اوقات
بنیادی طور پر یہ وہ تین اوقات ہیں جو ازواج کے میاں بیوی کے آپس کے ایک انٹیمیٹ معاملات کے اور پریویسی کا معاملہ جو ہے وہ انشور کیا گیا ہے اور اس میں یہ کہ ان کے قرب اور ان کے باہمی انڈرسٹینڈنگ کے لیے یہ ان کو سہولت دی گئی ہے اور تربیت کر دی گئی ہے اصل میں اس دور میں یہ تھا کہ نہ دروازے تھے نہ کواڑ تھے نہ کوئی کسی قسم کی سیکیورٹی کا سسٹم تھا یا تو چادریں پڑی ہوتی تھیں یا بس اوقات وہ بھی نہیں تھا تو بچوں کو اور ان مملوکوں کو تربیت کر دی گئی تاکہ ان اوقات میں پردے کا اہتمام کیا جا سکے اصل بات ہے کہ اس کا مقصد صرف یہ ہے کہ وہ چھوٹے نابالغ بچے جن کے لیے ایسے کچھ ازواجی معاملات کو جاننا نہ تو ضروری ہے نہ ممکن ہے نہ پسندیدہ ہے بلکہ الٹا نقصان دہ ہے تو ان کو ان چیزوں کو ایکسپوجر سے بچانے کے لیے اہتمام کیا گیا ہے آج کے دور میں تو ہم دیکھیں کہ آج ہمارے گھروں کا جیسے سٹرکچر ہے سمپل سے سمپل گھر کے اندر بھی دروازے کباڑ اور یہ تمام چیزوں کا اہتمام بہرحال موجود ہے لیکن آج کے دور میں جو چیز زیادہ اہم اور مد نظر رکھنی ضروری ہے کہ جس مقصد کے لیے یہ چیز کہی گئی تھی اس مقصد کو انشور کیا جائے کہیں ایسا نہ ہو کہ والدین کی اپنی پرائیویسی جو ہے وہ تو مینٹین ہو جائے لیکن وہی بچے جن کو یہ سب دکھانا بتانا سمجھانا منظور نہیں تھا ان کے لاؤنجز میں ان کو اتنے بڑے بڑے ایل سی ڈیز کے اوپر اور ان کو اتنے بڑے بڑے ہوم تھیٹرز کے اوپر وہ سب کچھ دکھا دیا جائے بہت زیادہ کبھی طریقے سے بہت زیادہ غلط طریقے سے اور بہت زیادہ ناپسندیدہ طریقے سے ایسی ایسی چیزیں دکھا دی جائیں جن میں سے شاید ایک نظارہ ایک جملہ ان کی زندگی بھر کی سوچ اور اس کا دھارا بدل کے ان کے ذہنوں کو ڈسٹارٹ کرنے کے لیے ننے ننے ذہنوں کو منتشر کرنے کے لیے کافی ہے تو لہٰذا ان چیزوں کا اہتمام بنیادی طور پر آج کے گھروں میں رکھنا ضروری ہے پھر اللہ نے فرمایا کہ اس کے بعد اگر بلا اجازت وہ تمہارے پاس آ جائیں تو کوئی گناہ نہیں نہ تم پر تم ایک دوسرے کے پاس تو آنا جانا ہی ہے اسی طرح اللہ تمہارے لیے اپنے ارشادات کی توضیح کرتا ہے وہ علیم اور حکیم ہے اور جب تمہارے بچے عقل کی حد کو پہنچ جائیں یعنی گھر کے مرد بچے جب بالغ ہو جائیں تو چاہیے کہ اسی طرح اجازت لے کر آئیں جس طرح ان کے بڑے یعنی پہلے بالغ مرد لیتے تھے اسی طرح اللہ اپنی آیات تمہارے سامنے کھولتا ہے وہ علیم اور حکیم گویا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بڑی وضاحت سے وہی احکامات جو پیچھے میں نے آپ کو سر کی اوڑھنی کے حوالے سے بتا دیے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تاکید کہ بالغ مرد بھی جب اپنے گھر کے ماؤں بیٹیوں بہنوں کے پاس جاتے ہیں تو کسی نہ کسی شکل میں نشاندہی کر دی جائے کھنگار دیا جائے کوئی پاؤں پٹک دیا جائے چاہے ہلکا سا دروازہ اور اجازت لے کے تاکہ وہ بھی اپنے ستر کا اہتمام کرنے والیاں بن جائیں والقواعد من النساء اللاتي لا يرجون نكاحا فليس عليهن جناح اور جوانی سے اڑتی ہوئی عورتیں گزری ہوئی عورتیں نکاح کی جو امید نہیں رکھتی ہیں اگر وہ اپنی چادریں اتار کر رکھ دیں تو پھر ان پر کوئی گناہ نہیں بشرطے کہ زینت کی نمائش نہ کرنے والیاں ہوں تاہم اگر وہ بھی حیا داری ہی برتیں تو ان کے حق میں اچھا ہے اور اللہ سب کچھ سنتا اور جانتا ہے یہ اصل میں بنیادی طور پر چونکہ میں نے آپ کو ابتدا ہی میں بتا دیا کہ ابتدائی احکامات سورہ احزاب میں آئے تھے اور سورہ نور اس کے بعد نازل ہونے والی سورت ہے سورہ احزاب میں خواتین اسلام کو گھروں میں ٹک کر بیٹھنے تبرد سے بچنے پردے کے پیچھے سے سوال کیے جانے اور پھر اپنے اوپر وہ جلباب اوڑھ کر اپنی حیا اور اپنے چہرے کا پردہ اور نقاب کر کے نکلنے تاکہ تبرج نہ ہو اس کے احکامات دے دیے گئے اب اس کی ایک ایگزیمشن ایک لچک ایک چھوٹ دی جا رہی ہے خواتین اسلام کو سورہ نور میں اس حکم کے نزول کے بعد کہ کوئی حرج نہیں کہ ایک خاص کیٹیگری کی عورتیں جب ایک خاص کیٹیگری اور ڈیفینیشن پر پوری اتریں تو ان کے لیے کوئی حرج نہیں کہ اگر وہ اپنی وہ جلبابیں اتار کے رکھ دیں اس سے مراد یہ نہیں ہے کہ وہ اپنے کپڑے اتار کے رکھ دیں یہ کون سے کپڑوں کا تذکرہ کیا جا رہا ہے یہ وہ جلباب جو ان کو سورہ احزاب نے پہننی اوڑھنی سکھائی تھی اپنے تبرد سے بچنے کے لیے وہ کہا جا رہا ہے کہ وہ اتار کے رکھ دیں یہ کون سی خواتین کو اجازت دی جا رہی ہے پڑھیں والقواعد قواعد قاف عین دال بیٹھ رہنے والیاں یہ بیٹھ رہنے والی عورتوں کو اجازت دی جا رہی ہے بیٹھ رہنے والیاں کون سی ہوں گی یہ وہ ہیں
جو اکثر اور بیشتر بیٹھی رہتی ہیں بہت زیادہ چلتی پھرتی نہیں ہیں کہیں بس نہ آنے جانے کی کابی نہیں رہی نہ بازاروں میں جاتی ہیں نہ شاپنگیں کرتی ہیں نہ ونڈو شاپنگیں کرتی ہیں نہ گروسریز لاتی ہیں نہ سودے سبزیاں جو پہلے ڈھویا کرتی تھی اب کچھ کرنے کے کابی نہیں رہی نہ کمیٹی پارٹیوں میں جاتی ہیں نہ ٹی پارٹیوں میں جاتی ہیں نہ کافی پارٹیوں میں جاتی ہیں نہ پارلروں میں جاتی ہیں نہ کہیں ڈیزائنروں کے پاس جاتی ہیں بس گھروں میں ہی بیٹھی رہتی ہیں یہ والقواعد اور یہ کہ وہ ایسی بیٹھنے والیاں ہیں کہ بس مشکل سے چل کے باہر ڈیوڑی تک آتی ہیں صحن تک آتی ہیں یہ وہ یاد ہے ایک پچھلے زمانے میں ایک گھر کی بڑی بی ہوتی تھی وہ ساس وہ مشکل سے چل کے کسی پوتی کا ہاتھ پکڑ کے کسی پوتے کا ہاتھ پکڑ کے آج پوتی پاتے کا ہاتھ کیا پکڑے کہ وہ 2.5 سال کی عمر میں پیمپر باندھ کے وہ بیچارہ اسکول گیا ہے اور اپنے بیگ اپنے کندھے کے اوپر لاد کے اتنا تھکا مرا واپس آتا ہے وہ دادی کی طرف دیکھنے کو بھی تیار نہیں بہر کیف وہ بوڑھی خاتون بیچاری ہاتھ پکڑ کے کہیں گھر کے صحن کے پاس آتی تھی وہاں بیٹھتی تھی اور بس بیٹھی رہتی تھی وہیں اس کی بہو اس کو لہسن دیتی تھی پیاز دیتی تھی وہ بیٹھی ہی بیٹھی بنا دیتی تھی وہیں اس کا جانما ہوا کرتی تھی ایسی ہوا کرتے تھے ایسے صحن نہ وہ صحن رہے نہ وہ بہو رہی نہ وہ ساس رہی نہ وہ گھر کا نظام رہا بڑا خوبصورت ہوتا تھا وہ نظام اللہ ہمیں وہ نظام وہ قرآن کے نظام بھی لوٹا دے اور ہمارے اپنے قوم کی وہ اسلاف کی تاریخ بھی لوٹا دے بڑی محبتیں تھی وہاں بڑی رواداریاں تھی وہاں کوئی بوڑھا تڑپتا سسکتا نہیں تھا وہاں اور کوئی جوان دعاؤں کے لیے کسی اور کے پاس جاتا نہیں تھا وہاں بہرحال یہ بوڑھی ساس بس وہ بیٹھی رہتی تھی وہیں وضو کرتی تھی پھر ہاتھ پکڑ کے پھر اس کو کوئی اندر لے جاتا تھا یہ تھی بیٹھی ہوئی جو کمر جھک گئی ہے وہ جو کہتے ہیں نا جس کے منہ میں دانت نہیں جس کے پیٹ میں ہاتھ نہیں یہ بوڑھیا پھونس بیچاری اس کو کہا گیا کہ جلباب چلا تجھ سے جا نہیں رہا آنکھوں پہ تیرے موتیا اترا ہوا ہے جوڑوں میں تیرے درد ہے تو پہلے کسی کا ہاتھ پکڑ کے لاٹھی پکڑ کے چل رہی ہے اب تو کہاں جلباب پہنے گی کہیں تیرا پاؤں اٹکے گا کہیں منہ کے بل گرے گی چل تجھ پہ کوئی حرج نہیں اگر تو جلباب اتار کے رکھ دے یہ اس کو کہا جا رہے اور کچھ خواتین اسلام پہلی باغیں توڑانے والی جواز نکالنے کو یہ تو ان خواتین کو کہا گیا جو حیض سے مایوس ہو گئیں اور جواز بنا لیتی ہیں پوسٹ مینوپوزل ویمن جن کو حیض رک گیا نا یہ والقواعد ان کو کہا گیا اللہ بھلا کرے میرے ملک کی گائنیکولوجسٹ 40 سال میں کے ہاتھ میں تو وہ 25% خواتین کی رحم نکال کے آج ان کے ہاتھ میں پکڑا دیتی ہیں وہ تو 40 سال میں آج سب کو پوسٹ مینوپوزل کرتی پھر گائنیکولوجسٹ اور جو نہ بچے وہ 50 سال کی بھی ہوگی 55 کی بھی ہوگی تو دنیا بھر کی وہ این جی اوز چلا رہی ہے دنیا بھر کے وہ اسکول چلا رہی ہے پارلروں میں جا رہی ہے ٹی پارٹیاں پتہ نہیں کیا کیا رچا رہی ہے ارے یہ وہ پوسٹ مینوپوزل خاتون نہیں ہے جس کا حکم ہے اب سمجھ آ گیا قواعد سے کیا مراد ہے وہ جو بس بیٹھ ہی جاتی ہیں کچھ نہیں کرتی ہیں اس کا حکم ہے یہ بیٹھ رہنے والیاں اگر وہ نہ اپنی چادر اتار کے رکھ دیں تو اس پر کوئی گناہ نہیں لیکن اس پہ بھی شرط ہے بس شرطے کہ یہ جو بوڑھیا ہے نا یہ جو بوڑھیا جس کا میں نے بھی آپ کو خاکہ بتایا یہ بھی اس شرط سے نہیں اتارے گی کہ وہ زینت کہیں ابھی بڑھاپے کے اندر بھی وہ شعلہ نہ حسن کا بھڑک کراؤ یہ بھی چادر اتارے گی تو اس شرط میں اتارے گی کہ وہ زینت کی نمائش نہیں کرے گی اللہ نے ویسے کہہ دیا ویسے اگر وہ بھی حیاداری ہی برتے اس کو اس کی پوتی بھی جوان دیکھتی ہے اس کو اس کی نواسی بھی جوان دیکھتی ہے شاید وہ پوتی پوچھے گی دادی تو نہیں لیتی میں کیوں لوں تو لہٰذا بہتر تو یہ کہ یہ بھی حیاداری ہی برتنے تو ان کے حق میں اچھا ہے ویسے اللہ سب کچھ سنتا اور جانتا ہے اس سمیع اور علیم رب نے بڑی خوبصورتی سے خواتین اسلام کو ایک لچک دی لچک کی عمر بتائی اور لچک کو مشروط کر دیا کس بات پر ادھر جب مردوں کی دو نکاحوں کی شرط کو مشروط کیا تھا تو سارا ہال مسکرا اٹھا تھا آج اللہ نے چادر کے اتارنے کی شرط کو مشروط کیا تو ہمارے منہ لٹک گئے ہوں ہمارا تو خیال تھا کہ مینوپوز کے بعد اتر جائیں گی کوئی نہیں اتریں گی شرط کو اللہ نے مشروط کر دیا بڑی کڑی شرط ہے یہ چادریں بھی تم تب اٹھا سکتی ہو اگر اس وقت بھی تمہارا زینت کا اظہار کی نیت نہ ہو مجھے بتائیں اس بڑھیا جھکی ہوئی کمر والی کو بھی زینت کے اظہار سے اپنی چادر اتارنے کی اجازت نہیں دی جا رہی مجھے بتائیں وہ جوان بچیاں کھلے بالوں والی کھلے جیوب والی ننگے بازوؤں والی کیا ان کو ان کی سب کچھ اتارنے کی اجازت ہوگی
اس بڑھیا جھکی ہوئی سفید کمر والی جس کا نہ کوئی نکاح کے ساتھ تعلق ہے نہ نکاح کے معاملات کی کوئی آرزو ہے, ارے اس کو تو شریعت اپنی چادر زینت کے اظہار کی اس چنگاری میں اتارنے کی اجازت نہیں دے رہی, کیا جوانوں کو اجازت دیتی ہوگی؟ اللہ ہمیں یہ احکامات سمجھنے اور سمجھانے کی توفیق عطا فرما دے. اللہ سب کچھ سنتا جانتا ہے, اس کو پتہ ہے اس نے کہاں کہاں کس کو کیا کیا سنا دیا, وہ یہ بھی جانتا ہے سننے کے بعد کس کے دل میں کیا کیا آ گیا, وہ یہ بھی جانتا ہے کون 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 سا عذر بنا گیا, وہ اس کو بھی جانتا ہے کون کیسے کیسے عمل کر گیا, وہ اس کو بھی جانتا ہے. کوئی حرج نہیں اگر کوئی اندھا لنگڑا مریض کسی کے گھر سے کھا لے, اور نہ تمہارے اوپر کوئی مذائقہ ہے کہ اپنے گھروں سے کھاؤ یا اپنے باپوں کے دادا کے گھروں سے, ماؤں نانیوں کے گھروں سے کھاؤ یا اپنے باپوں کے گھروں سے, یا اپنی بہنوں کے گھروں, یا چچاؤں کے گھروں, یا پھوپھیوں کے گھروں, یا ماموں یا خالاؤں کے گھروں, یا ان گھروں سے جن کی کنجیاں تمہاری سپردگی میں ہوں, یا اپنے دوستوں کے گھروں سے, اس میں کوئی حرج نہیں کہ تم لوگ مل کر کھاؤ یا الگ. یہ وہ رحم کے رشتے ہیں, ان کے گھروں میں بے تکلفانہ آنا جانا اپنے لباس و تقویٰ اور اپنے پردے اور زینت کی حدود کے اندر جائز کیا گیا. مل بیٹھ کر کھانے کے ادب اور سلیقے بھی سکھائے گئے ہیں, ویسے بھی مل کر بیٹھ کر کھانے سے محبت بڑھتی ہے, کھانے میں برکت آتی ہے. البتہ جب گھروں میں داخل ہو تو اپنے لوگوں کو سلام کیا کرو, دعائیں خیر ہے اللہ کی طرف سے مقرر فرمائی بھی بڑی بابرکت اور پاکیزہ, اس طرح اللہ تمہارے سامنے آیات بیان کرتے, توقع ہے کہ اب تو تم سمجھ بوجھ سے کام لو گے. اللہ کہہ رہے اتنے سالوں سے قرآن سن رہے ہو, کب سے سن رہے ہو, امید ہے اس دفعہ تم سمجھ بوجھ سے کام. مومن تو اصل وہی ہے جو اللہ اور اللہ کے رسول کو دل سے مان لیں. کیا خیال ہے دل کرتا ہے کہ اللہ ہمیں بھی مومن کہے, یا ہمارا دل ہے کہ ہم صرف کلمہ گوئی پکارے جائیں؟ دل کرتا ہے کہ ہم بھی مومن بن جائیں, چاہتے ہیں نا مومن بن جائیں. تو اللہ اور اللہ کے رسول کوئی نہیں ماننا ان کی بھی مانی. ایمان کا پیمانہ دوہرا لیجئے, میں نے شروع میں ہی بتایا تھا کہ ایمان کا مطلب کیا ہے, مان لینا, اور میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ماننے سے امن آتا ہے. اس معاشرے میں بھی امن تبھی آئے گا جب ہم ان احکامات کو مان لیں. اچھا آج میں پھر دوہرا رہی ہوں, آپ کا ایک بچہ ہے, آپ اسے کہتی ہیں بیٹا ہوم ورک کر لو. میں وہی مثال دہرا رہی ہوں. اچھا امی کر لیتا ہوں. بیٹا ہوم ورک کر لو. اچھا امی کر لیتا ہوں, لیکن ہوم ورک نہیں کرتا. آپ اس کے باپ کے آنے پر اس کو کیا رپورٹ دیں گی؟ بڑا فرما بردار ہے میرا بیٹا, جب میں کہتی ہوں ہوم ورک کر لو ضرور کر لیتا ہے, بڑی مانتا ہے میری, کبھی میری نافرمانی کہیں گی آپ؟ کبھی بھی نہیں کہیں گی نا. تو اللہ میرے اور آپ کے بارے میں کیا کہے گا جب میں کہوں گی اللہ تیری سن لی, سورہ نور سن لی, اچھا مان لوں گی, ہاں ٹھیک ہے تو ٹھیک کہہ رہا ہے, لیکن اگر میں اپنے عمل سے نہیں سو کروں گی تو میرا رب میرے ایمان کی تصدیق نہیں دے گا. اللہ اللہ ہمیں دل سے نہیں, صرف زبان سے نہیں, اللہ عمل سے اپنے ایمان کی تصدیق کی توفیق عطا فرما. مومن تو وہی ہیں جو اللہ اور اللہ کے رسول کو دل سے مانیں. جب کسی اجتماعی کام کے موقع پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہو تو اسے اجازت لیے بغیر نہ جائیں. جو لوگ تم سے اجازت مانگتے ہیں وہی تو اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے مانگنے والے ہیں. پھر جب وہ اپنے کسی کام سے اجازت مانگیں تو جسے تم چاہو اجازت دے دیا کرو, اور ایسے لوگوں کے حق میں اللہ سے بخشش کی دعا مانگو, وہ غفور الرحیم ہے. مسلمان اپنے درمیان رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بلانے کو آپس میں ایک دوسرے کا سا بلانا نہ سمجھو. یعنی جب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لیتے ہو تو جیسے عام لوگوں کا نام لیتے ہو نا ویسا رویہ نہیں. محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے نام کے بعد درود بھیجنا, کیونکہ حدیث بتاتی ہے کہ بدترین بخیل ہے وہ شخص جس کے سامنے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا درود نام لیا گیا اور اس نے درود نہیں بھیجا. جبریل امین نے لعنت کی تھی, آپ نے آمین کہا تھا. کس شخص پر؟ تین زینے, پہلے زینے پر آمین کہا تھا, اس شخص کے سامنے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لیا گیا اس نے آمین نہیں کہا. اور دوسری بات کہ جب محمد صلی اللہ علیہ وسلم تمہیں بلائیں تو جیسے ایک دوسرے کی پکار پہ تم کبھی ریفیوز بھی کر دیتے ہو, اس پر کیا کہنا ہے؟ لبائک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اور پھر آج ہمارے لیے جب تمہیں کوئی قرآن اور حدیث کی محفل میں بلائے تب بھی کیا کہا کرو؟ عام محفلوں کی طرح کا رویہ نہ اپنایا کرو. آج تو خیر کانسرٹ کا کارڈ آ جائے اور کرکٹ میچ کا وہ مل جائے وہ تو بھاگتے ہوئے جاتے ہیں, اور ہینڈ آؤٹ آ جائے قرآن اور بخاری, درس بخاری,
پھینکو بڑے آتے ہیں ہم اس کو عام محفل کی طرح نہ سمجھنا اللہ ان لوگوں کو خوب جانتا ہے جو تم میں سے ایک دوسرے کی آڑ لیتے ہوئے چپکے سے سٹک جاتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کی خلاف ورزی کرنے والوں کو ڈرنا چاہیے قرآن کے سورہ نور کے احکامات سنے ہیں اللہ دو ٹوک بتا رہے ان احکامات کی نافرمانی کرو گے جو تمہیں ڈرنا چاہیے کسی فتنے میں نہ گرفتار ہو جائے سارا معاشرہ ہی تو فتنے میں پڑا ہوئے اور یہاں پھر دردناک عذاب آیا ہوئے عذاب طوفان آئے ہوئے بے حیائی کے فحاشی کے اور یعنی کے نہ عزت محفوظ نہ آزبو محفوظ خبردار رہو آسمان اور زمین میں جو کچھ ہے اللہ کا ہے تم جس روش پر بھی ہو اللہ اسے جانتا ہے اور پھر تم جو پہن رہے ہو جو کھا رہے ہو تم جو دیکھتے ہو جو دیکھنے کے بعد نگاہ جھگاتے ہو یا لگاتار دیکھتے رہتے ہو تین تین گھنٹے بیٹھ کے وہ سب کچھ اللہ جانتا ہے جس روز وہ اس کی طرف پلٹیں گے وہ انہیں بتا دے گا وہ کیا کر کے آئے ہیں وہ ہر چیز کا علم رکھتا ہے اور پانچ سوالوں کے بغیر تو وہ ہلنے نہیں دے گا جوانی کیسے گزاری کیا پہن کے آئی کیسے جیوب کھول کے آئی کیسے زلفیں بکھیر کے آئی کیسے زینتیں ڈیمونسٹریٹ کر کے آئی خود بھی کر کے آئی بیٹیوں بہوؤں بھتیجیوں کو بھی کرا کے آئی ہاں کیا دیکھ کے آئی کیا دیکھ کے لطف پا کے آئی جوانی کیسے گزاری اچھا جوانی میں تو پیئر پریشر میں کرتی رہی باقی کی عمر کیسے گزاری اس عمر میں تو میں نے تجھے قرآن بھی سنا دیا تھا حدیث بھی پہنچا دی تھی سورہ نور سورہ عذاب بھی سنا دیا تھا باقی زندگی کیسے گزار کے آئی کیا کما کے آئی کیسے کمایا تھا اور جو کمایا تھا وہ کس پر خرچ کیا تھا کون سے لباسوں پر کون سے زیورات پر کون سے پارلروں پر کون سے ہیرے جواہراتوں پر ہاں تو نے خرچ تو کیے تھے لیکن کیسے زینتیں دکھا کر آئی جو مال دیا گیا تھا اس کو خرچ کر کے کیسے آئی اور جو علم دیا گیا تھا اس پر عمل کہاں تک کیا اللہم انفعنی بما علمتنی وعلمنی ما ينفعنی وزدنی علما اللہم انی اعوذ بکا من علم لا ينفع من نفس لا تشبع من قلب لا يخشع من دعوت لا يستجاب له اللہ جو سنا ہے سمجھا دے جو سمجھا ہے یاد رکھنے کی توفیق عطا فرما دے جو یاد رکھیں سمجھیں عمل آسان کر دے راستے کی رکاوٹیں دور کر دے حامی مددگار معاون بن جا میرا میری اولادوں کا سب مومن مومنات کے گھروں کو قرآن سورہ نور کے نور سے بھر دے اللہم اجعل فی قلبی نورا ربنا لتزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا وہب لنا من لدنک الرحمہ انک انت الوہاب سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب علیک سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین آمین ثم آمین.